کہتے ہیں اور رسول اللہ نے اس کی وضاحت کر دی یہ فرمایا کہ میری موت کے تعلق سے اور کیسے واپس نہ نکلتا دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز جو ہے وہ موت ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی ہولناک چیز وہ اللہ کی طرف سے وحی اور آگے فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کی تکلیف اس کی ہولناک ایسی ہے کہ آروں کے چیرنے سے زیادہ اذیت دہ چیز ہے یہ 1% اگر اسلام تلوار کی دھار پر پھیلتا تو 800 سال تک جس قوم نے اسپین پر جن لوگوں نے شاسن کیا اسپین پر اگر پلان کرتے کہ ہر سال 1000 لوگوں کا ایکسیکیوٹ کرنا ہے صرف یہ آبادیاں آج کی ایسی تھوڑی تھی اس زمانے میں لوگ آبادی اتنی نہیں تھی تو 800 سال میں کیا کچھ نہیں کر دیتے تھے and its military protection allowed a degree of peace and prosperity that had never been known. The reach of this civilization's commerce extended from Latin America to China and everywhere in between. And this civilization was driven more than anything but by inventions. بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القران المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں اور جیسا کہ آپ تمام کے سامنے پہلے سے اعلان کیا گیا تھا کہ میں آج کچھ اس درس کے اندر جو ہے جو میرا عنوان جو ٹاپک ہوں گا یہ انتہائی ایک انسانی زندگی کے ایک اہم شعبے سے اس کا تعلق ہے لیکن افسوس کی بات اس عنوان کے ساتھ یہ ہے کہ اس عنوان کو ہم نے شرم اور حیا کے نام پر جو کہ خامخواہ کی ہے کچھ جگہ تو شرم و حیا بجا ہوتی ہے لیکن کچھ جگہ جو ہے بے وجہ ہوتی ہے تو بہرحال خامخواہ شرم و حیا کے نام پر اس عنوان کو مکمل طور سے ڈھک دیا اور ایک امت مسلمہ کے نوجوان کو یا وہ شخص جو نکاح کرتا ہے یا وہ شخص جو اس رشتے میں جڑتا ہے اسے ایسا لگتا ہے کہ اسلام نے شاید کہ اس معاملے میں رہنمائی نہیں کی ہے حالانکہ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے ذریعے مسلمانوں کی تمام وہ شعبے جو انسانی زندگی میں ہوتے ہیں ان کی رہنمائی کی ہے تو اتنے اہم شعبے میں کیسے رہنمائی نہیں کریں گا تو آج انشاءاللہ عزیز جو میرا عنوان ہوں گا جیسا کہ اعلان کیا گیا تھا سنت مطہرہ اور آداب مباشرت ٹھیک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سنت اور مباشرت کے ہمبستری کے سیکچول ایٹیکیٹس جس کو بولیں گے سیکس کے اسلام میں کیا آداب ہیں میں آج انشاءاللہ عزیز اس مختصر سے وقت میں رکھنے کی کوشش کروں گا اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں ایک چیز جو ہے انتہائی ضروری وہ یہ ہے کہ غلط فہمی ہم کو اپنے ذہن سے نکالنی ہوں گی اور غلط فہمی یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہوتی بے حیائی ہوتی ہے اس کی بات کرنا ایک بے حیائی ہے انسان کو چاہیے کہ ان معاملات کو وہ خود سے سیکھ لے اس معاملے میں جو ہے پبلک ڈسکشنس یا پبلک ٹاکس نہیں ہونا چاہیے یہ تمام باتیں تو ہم کر رہے ہیں لیکن اس کے برعکس ہم یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ جب اس عنوان کی لاعلمی ہوتی ہے اس کے نتیجے میں جو بھیانک انجام جو بھیانک حرکات جو بھیانک چیزیں ہو رہی ہیں آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے جیسا کہ بہت سارے لوگ ہیں بہت سارے ڈاکٹرز کے مشاہدے جس کو بولیں گے ان کے تجربات جو میرے سامنے آئے ہیں وہ یہ ہیں جو خاص طور سے وی ڈی اسپیشلسٹ ہوتے ہیں جو اسپیشلسٹ اسکن اسپیشلسٹ ہوتے ہیں اور اسکن کے ساتھ وہ جنرلی سیکشولوجسٹ بھی ہوتے ہیں وہ سیکس اسپیشلسٹ بھی ہوتے ہیں تو جب ان سے کچھ ڈسکشنز ہوئے تو ان سے جو باتیں پتہ چلی کہ اکثر اسکن ڈسیزز کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کو آداب مباشرت ہی نہیں معلوم ہوتے ہیں
مطلب ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ ہمبستری کیا ادب ہے, اور اس میں بالخصوص وہ حرام کاریوں ملوث ہوتے ہیں, مطلب ایسی جگہ وہ کام کرتے ہیں جو جگہ جائز تھی اس کو حرام جگہ کرتے ہیں, جس کے وجہ سے اکثر بیماریوں کے وہ شکار ہوتے ہیں. جلد کی بیماریوں کی ایک بڑی وجہ صرف انسان کا غلط طریقہ اختیار کرنا ہے, اندازہ لگائیں, اور پھر اس پر وہ حرام کاریاں کر چکے ہوتے ہیں, جس پر بیچاروں کی جس کو ہم کہیں گے معصومیت یہ ہے کہ ان لوگوں کو علم ہی نہیں تھا کہ یہ چیز شریعتاً حرام ہے, دنیا نے ان کو بتا دی اور وہ اس جس کو کہیں گے اس روش کے اندر بہہ پڑے, تو شریعت نے اس چیز کو حرام قرار دیا تھا, تو ان کو یہ نہیں پتا کہ بیوی سے ہم بستری کریں گے تو ادب کیا ہے, کہاں عمل کیا جائے گا, کہاں منع ہے, شریعت نے کہاں حلال قرار دیا, کہاں حرام قرار دیا, ٹھیک ہے. تو یہ لا علمی سے اتنے نقصانات امت بھگت رہی ہے, اور پھر اس کے بعد جہاں ہم یہ کہہ رہے کہ نہیں بڑی شرم اور حیا کی بات ہے, وہیں ہمارے بچوں کو اسکول کے اندر کالجز میں سیکس ایجوکیشن کے نام پر پتا نہیں کیا کیا سکھایا جا رہا ہے. وہ تو ہمارے لیے قابل قبول ہے, لیکن یہ قابل قبول نہیں کہ ہم اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کچھ باتیں سیکھیں, یہ ہمارے لیے شرم اور حیا کا معاملہ ہے. وہ قابل قبول ہے کہ کوئی آ کر کسی مذہب کا ہو, چاہے کوئی مذہب کو ماننے والا نہ ہو, آ کر ہمارے بچیوں کو یہ سکھائے کہ حیض اور نفاس کے کیا مسائل ہیں, اس معاملے میں کیا استعمال کیا جائے گا کیا نہیں کیا جائے گا سیکس ایجوکیشن کے نام پر, یہ ہم کو قابل قبول ہے کہ کوئی آ کر ہمارے بچوں کو اسکول یا کالج کے اندر یہ سکھائے کہ کانڈوم کیسے استعمال کیا جائے کیسے نہیں کیا جائے گا, وہ قابل قبول ہے. لیکن اگر کوئی شخص دین کے اعتبار سے کرے تو نہیں نہیں کتنی بڑی بہائی, آپ تو بڑی بہائی کرتے ہیں, وہاں تو بڑی بہائی ہوتی ہے, وہ شخص تو بہائی باتیں کرتا ہے, یہ بات کہنے کو شرماتا نہیں, وہ بات کہنے کو شرماتا نہیں. ہاں ذاتی زندگی میں اگر ہم ایک دوسرے سے ایسی باتیں کریں تو ہو سکتا ہے شرم حیا کا تقاضا ہو, لیکن جب ہم شریعت کے معاملے میں بات کریں, جب ہم دین کے معاملے میں بات کریں, جب ہم سیکھنے اور سکھانے کے بارے میں بات کرے تو یہاں شرم کا تقاضا نہیں ہوتا. یاد رکھیں, اگر شرم کا تقاضا ہوتا تو اللہ رب العزت حیض اور نفاس کے مسائل یا حیض کے تعلق سے اور دیگر باتیں اپنی کتاب میں نازل نہ کرتا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طہارت کے مسائل اور دیگر مسائل جو عورتوں سے متعلق اور مردوں سے متعلق ہیں کبھی اپنے زبان مبارکہ سے لوگوں کو نہیں سکھاتے, حتیٰ کہ لوگوں نے اتنا تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا کہ ایک انصاری عورت کا واقعہ آتا ہے, وہ چند انصاری عورت کو لے کر چلی اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھے کچھ سوال کرنا ہے, تو کہا چل. وہ جب چلی گئی اور جا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے کھڑی ہوئی تو اس کے بعد اس انصاری عورت نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حیض آتا ہے میں کیا کروں, سوال دیکھی. تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تو کاٹن کا استعمال کر, جیسے کاٹن عربی میں بھی عربی کا ہی لفظ ہے جو انگلش میں استعمال ہوتا ہے, کہا کاٹن استعمال کر, کپاس روئی. تو اس عورت نے دوسرا سوال کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حیض اتنا آتا ہے کہ جس سے کوئی انتہا نہیں. تو اس کے بازو جو عورتیں آئی تھیں انہوں نے اس سے کہا کیا تو ہمیں یہی باتیں کرنے کے لیے رسول اللہ کے سامنے لائی تھی رسوا کرنے, مطلب کیسی بے حیا بے شرم عورت ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتی ہے اور کیا اس بہائی کے لیے ہمیں لے کر آئی, اور اس بازو والی عورتیں ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دی چونکہ انہیں لگا کہ یہ عورت بہت بے شرمی کی سوالات کر رہی, تو لہٰذا وہ دیکھنے لگی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دوسرا جواب دیا. اس کے بعد اس خاتون نے کہا نہیں مجھے اتنا زیادہ حیض آتا ہے کہ ابل کر آتا ہے بہت زیادہ. دیکھیے اس کا سوال, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ پھیر لیا اور اپنی بیوی سے کہا کہ اسے فلاں مسئلے کا حل دے دو, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے وہاں شرما گئے. لیکن خاتون آپ یہ نہیں کہا کہ اس بے شرم عورت کو یہاں سے بھیجو, آپ نے چہرہ پھیرا, اپنی اہلیہ کو بتایا چونکہ آپ پسند نہیں کر رہے سیدھی بات کرنا, اور پھر آپ کی زوجہ نے جو ہے امہاتن نے جو ہے اس خاتون کو پورا مسئلہ تفصیلی بتا دیا. ماں عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی تھی کہ اللہ انصار کی عورتوں پر رحم کرے, یہ کسی سوال کرنے میں اللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شرماتی نہیں تھی, اور انہی کی وجہ سے بہت سارے مسائل ہم تک آج پہنچے ہیں. یاد رکھیں بہرحال دوسرا, خود امہات المومنین نے ایسی باتیں ہمیں بیان کی جو باتیں اگر عام اعتبار سے عورتیں ایک دوسرے کو کہیں تو شریعتاً حرام اور بہت بڑا گناہ, ملعون لعنتی ایسا شخص جو ایسی باتیں کہیں, لیکن وہ باتیں بھی امہات المومنین نے جو امت کی سب سے پاکیزہ عورتیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح میں تھی, اور ہر پاکیزہ مرد کے لیے پاکیزہ عورتیں ہیں تو اس لحاظ سے یہ سب سے پاکیزہ عورتیں تھیں دنیا کی, انہوں نے وہ مسائل ہم تک بیان کیے تاکہ یہ کنفیوژن امت سے دور ہو جائے. ایک اہم زندگی کا جو شعبہ ہے, انسانی زندگی کے اہم شعبے کیا ہوتے ہیں, ایک کھانا اور پینا ہے نا, انسانی زندگی کے شعبوں کو اگر آپ گن لیں کیا کیا انسان کرتا ہے, ایک کھانا پینا اور رہنا یہ ایک اہم شعبہ ہے, اور اس کے بعد جنس کی تسکین سیکس, یہی اس کی زندگی کے شعبے. یاد رکھیں کہ انسان کھانے کو اچھا رہے, رہنے کو اس کو اچھا رہے, اور اس کا نکاح ہو جائے, یہی چیزیں ہوتی ہیں انسان, اور اسی کے لیے سب کچھ کرتا ہے, گھر بنانے کے لیے سب کچھ ہوتا ہے, پیٹ پالنے کے لیے سب کچھ ہوتا ہے,
اور انسان ایک سکون کی زندگی گزارے جس کو محبت، الفت، انسیت اور جو کچھ الفاظ بہرحال استعمال کر سکتے ہیں آپ، اس کے لیے ہوتا ہے، اور کیا ہے دنیا میں تیسری چیز، سمجھ رہے ہیں؟ تو کیا اس شعبے کو شریعت نے چھوڑ دیا ہوں گا اور یہ کہوں گا بھائی جو چاہے من چاہے کرو؟ اور اس کے لاعلمی کے ایسے بھیانک نتیجے ہوتے ہیں، کچھ واقعات میں چونکہ بہرحال میں بھی جوانی کے دور سے گزرا ہوں اور گزر رہا ہوں، مکمل طور سے بہرحال نہیں کہ یہ نہیں کہہ سکتا بوڑھا ہو رہا ہوں، حالانکہ ایک دو بال ہے ابھی داڑھی میں آ گئے اور سر میں کچھ آ چکے ہیں، لیکن پھر بھی بہرحال میں یہ مانتا ہوں کہ 15 سے 35 تک انسان جو ہے جوانی رہتا ہے، اور ہو سکتا ہے شاید میری عمر سے میں اس کو بڑھاتے رہوں اس جوانی کے مرحلے کو، بہرحال لیکن بہرحال تو کچھ باتیں ایسی ذہن میں آتی تھی، کچھ باتیں لوگوں نے ایسی کی اور کچھ حرکات لوگوں نے اپنے نکاح کے بعد ایسے کر لی جو سوالات مجھ تک آئے، تو بڑا افسوس ہوا، کاش کہ اس کو اگر یہ چیز پتہ ہوتی تو شاید آج اتنی بڑی غلطی سے یہ بچ جاتا، مطلب غیر معمولی حرکات، غیر معمولی چیزیں جو لا علمی کی وجہ سے اس حد تک ہو گئی کہ کچھ لوگوں نے کچھ اوزار اپنے ساتھ رکھ لی جب ان کا نکاح ہوا، اس لیے کسی نے بتا دیا کہ بہت خطرناک معاملہ رہتا اور اس کے لیے اوزار استعمال کرنا پڑتا، سبحان اللہ، اندازہ لگائیے اگر وہ کچھ کر گزرتے تو کیا کچھ نقصان نہیں پہنچاتے تھے اپنے فریق جنس کو، اپنی بیوی کو، اپنے اپوننٹ کو، چونکہ لا علمی پتہ ہی نہیں، اور اگر کوئی بیان کرے تو کتنی بے شرمی کی بات ہے، اگر ہم فلمیں دیکھیں، ٹی وی دیکھیں، اس پہ جو کچھ دیکھیں وہ کوئی بے شرمی بھی آئی نہیں، لیکن ہاں کوئی بیان کرے نہیں، کتنی بے شرمی بھی آئی، اگر آپ کپڑے لباس گندا پہنے، اوچھا پہنے، غلیظ پہنے، اور اگر کوئی کہے کتنا غلیظ ہے تو آپ کو کتنی گندی نظر ہے آپ کی، مطلب پہننے والا اپنے آپ کو خراب نہیں کر رہا ہے، بولنے والا جو تاکید کر رہا ہے کہ بھائی لباس خراب ہے، تمہاری نظر گندی ہے، کیوں دیکھ رہے تمہاری طرف، تو دنیا آج الٹی ہو چکی ہے، اگر اسکول کالج میں کوئی سیکس ایجوکیشن کے نام پہ پڑھا ہے تو وہ بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن اگر کوئی سنت مطہرہ سے بتائے تو یار یہ بے شرمی کی بات ہے، تو اس چیزوں کو چھوڑ کر ہمیں شرم و حیا کے تقاضے کو سیکھنے اور سکھانے کی حد تک تھوڑا سا بازو رکھ کر ہمیں اس بات کو سنجیدگی سے لے کر سیکھنا ہوگا، اور یہ مسائل انتہائی جاننا ضروری ہے، میں نے پچھلے ہفتوں میں طہارت کے مسائل 4 جو ہے ویک میں، ایک پورا مہینہ میں نے لیے تھے جس سے مکمل طور سے میں نے تفصیلات لی، ایک شعبہ بہرحال طہارت کا پھر باقی رہ گیا تھا، بہت سے لوگوں نے ڈیمانڈ کیا، بہت سے لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے چاہتے تھے کہ عنوان میں رکھوں، اس لیے کہ بہت سارے عنوان میرے فیملی پلاننگ، نکاح اور اس پہ آ چکے ہیں، تاکہ ایک پورا سیکشن مکمل ہو جائے، سنت نکاح، آداب مباشرت، ٹھیک ہے، اس کے بعد اولاد کی تربیت اور اولاد کے حقوق پوری ترتیب میں آ رہے ہیں، اور ایک عنوان بھرا انشاءاللہ باقی ہے جو میں انشاءاللہ رمضان میں رکھوں گا، وہ ہے طلاق کے مسائل، تاکہ یہ پورا نکاح کا پورا سیکشن جو ہے ایک کے بعد دیگر پورا مکمل ہو جائے، تو بہرحال آج میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا، تو اس بات کو آپ ذہن میں رکھیے کہ شرم اور حیا بالکل ہونا چاہیے کہ انسان کے اندر، عام اعتبار سے ہم یہ باتیں ڈسکس نہ کریں، لیکن جب سیکھنے اور سکھانے کا مرحلہ ہوتا ہے تو یہ بہرحال ضرورتیں ہوتی ہے، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ اگر اپنے بچوں کو اسکول میں پڑھاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں 11ویں میں آتے ہیں ریپروڈکٹیو سسٹم بول کے ایک پورا چیپٹر ان کو بایولوجی کے اندر ہوتا ہے، وہاں تو آپ کچھ نہیں کہتے ہیں، بچہ آپ کے سامنے تصویر لے کر بیٹھا ہے، پڑھتے بیٹھا بولتے تعلیم حاصل کر رہا ہے، علم حاصل کر رہا ہے نا، تو جب وہاں کر رہا ہے تو دین اور شریعت بھی تو آپ کو بہت ساری باتوں میں تعلیم کرتی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے لیے بھیجے گئے سب سے بڑے معلم تھے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے، تو ان سے سیکھنا ہمیں ہر چیز، زندگی ہر شعبہ، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن نے بیان کیا کہ ہم نے آپ کو لقد کان فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ، کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تم لوگوں کے لیے مسلمانوں بہترین نمونہ چھوڑا ہے، تو آئیے اس نمونے سے ہم تمام باتیں جو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، میں نے خطبے کے اندر ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی جو سورہ روم سورہ نمبر 30 کی آیت نمبر 21 تھی، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا اور کہا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ ہم نے تمہیں میں سے تمہارے جنس کو پیدا کیا، تمہیں میں سے تمہارے جنس کو، مطلب آدم سے ہم نے حوا کو پیدا کیا، پھر آگے فرمایا انفسکم ازواجا، تمہیں میں سے تمہارے جنس کو پیدا کیا، جم و لتسکنوا الیہا، تاکہ تم اس کے ذریعے سکون حاصل کر سکو، تو نکاح کا ایک مقصد، ہم بستری کا ایک مقصد، نکاح کرنے کا اور بیوی رکھنے کا ایک مقصد جو بتایا گیا وہ ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس کے ذریعے سکون حاصل کر سکو، اور آگے فرمائیں وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور ہم نے آپس میں تمہارے درمیان الفت اور محبت ڈال دی ہے، ہم نے آپس میں تمہارے بیچ میں، میاں اور بیوی کے بیچ میں الفت اور محبت ڈال دی ہے، تو یہ آیت اس چیز کی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت نے جو ہمیں مباشرت کی جو اجازت دی ہے، جیسا کہ مرد عورتوں سے اور عورتیں مرد سے، اور اس میں ظاہر سی بات ہے رشتے کی قید ہے میاں بیوی سے اور بیوی میاں سے، ٹھیک ہے، تو اس قید کے ساتھ جو ہمیں یہ رشتہ قائم کرنے کی اجازت دی ہے وہ اس لیے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ ہم سکون حاصل کر سکیں، اور پھر اللہ نے جو ہمارے دل میں الفت اور جو ہے محبت جو ہے ایک دوسرے کے لیے ڈال دی ہے، اور یہ محبت اور الفت کا ہی تقاضا ہوتا ہے جو کچھ ہم اپنی بیویوں کے ساتھ کرتے ہیں، دوسرا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی حدیث کے اندر آتا ہے کہ زیادہ محبت کرنے والی، یا ایک حدیث میں الفاظ ہے ٹوٹ کر محبت کرنے والی عورتوں سے نکاح کرو اور زیادہ بچے دینے والی عورتوں سے نکاح کرو، ٹھیک ہے، اس لیے کہ میں روز قیامت تمہاری کثرت پر فخر کروں گا، تمہاری زیادتی پر
فخر کروں گا۔ تو دیکھیے اب ظاہر سی بات ہے زیادتی پر فخر کرنا ہے، اولاد کی زیادتی ہو تو ایسی عورتوں سے نکاح کرو جو مردوں سے ٹوٹ کر، مطلب اپنے شوہروں سے، یاد رکھیے میں جب بھی اب عورت کا لفظ استعمال کروں گا تو بیوی کے ہی معنی میں ہوں گا یا بیویوں کے معنی میں ہوں گا، اور جب بھی مرد کا لفظ استعمال کروں گا تو شوہر کے معنی میں صرف ہوں گا، یاد رکھیے ٹھیک، ورنہ آپ اس کو مس انٹرپریٹ مت کیجئے کہ مرد اور عورت کی بات فیض بھائی کر رہے تھے، میں میاں اور بیوی یہاں مراد ہے، لیکن ہر بار مشکل ہے کہ میں ہر جگہ، تو مرد عورت صرف جنس بتانے کے لیے، فرق کرنے کے لیے بیان کر رہا ہوں ٹھیک۔ تو یہاں جو ہے آپ نے فرمایا کہ ٹوٹ کر محبت کرنے والی عورتوں سے نکاح کرو، ظاہر سی بات ہے ٹوٹ کر محبت کریں گی تو ظاہر سی بات ہے اولاد کی زیادتی بھی ہوں گی ٹھیک، اور زیادہ بچے دینے والی عورتوں سے نکاح کرو۔ آپ کو آدمی سوچ سکتا ہے یہ کیسے پتا چلے گا کون سی عورت زیادہ بچے دیں گی، لاجیکل کوشچن ہے نا۔ تو محدثین لکھتے ہیں اس کے خاندان کو دیکھا جائے گا کتنے زیادہ بچے ہیں، چچاؤں کے کتنے بچے ہیں، والد تو کتنی ہے، خود بہن بھائی کتنے ہیں، ماموں کتنے بچے، سمجھ، اس سے پتہ چل جاتا ہے خاندان کا ٹرینڈ کیا ہے، یہ بچے چاہتے ہیں۔ کچھ خاندان ہوتے ہیں نا سوفیسٹیکیٹڈ فیملیز، آپ کو دیکھ کر پتہ چل جائیں گا، جس سے آپ نکاح طے کر رہے ایک ہی ہے بھائی، ان کے چچاؤں کتنے ہیں، دو چچاؤں کو ملا کے صرف ایک، ایک کو تو اولاد ہی نہیں اور ایک نے کی نہیں پیدا اور ایک کو ایک ہے، دوسرے کیا، تو خاندان نے پورے ملا کر کل دو چار پانچ بچے آپ کو نکل رہے ہیں۔ ایک خاندان کا آپ کو رشتہ ہے بھائی، کتنے بہن بھائی ہے بھائی، 12 ماشاء اللہ، اور چچا کو، چچا کا تو کیا پوچھنا 18، اور ماموں کو کیا، ماموں کو 15-20 ماشاء اللہ۔ تو اب آپ کو اندازہ ہو گیا اس فیملی کا سسٹم ہے، تو اس خاندان کی لڑکی بھی ظاہر سی بات ہے اپنے لیے کم بچے پسند نہیں کریں گی نا۔ تو زیادہ یہ معنی میں ہے کہ آپ فیملی بیک گراؤنڈ دیکھیے، فیملی بیک گراؤنڈ سے آپ کو اندازہ ہو جائیں گے یہ لوگ کیا چاہتے ہیں ٹھیک ہے۔ تو بہرحال زیادہ بچے دینے والی سے مراد یہ ہے، ظاہر سی بات ہے پیدا ہونے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے، لیکن یہاں فیملی بیک گراؤنڈ دیکھیں گے آپ کیا چاہتے ہیں، یہ لوگ زیادہ بچے چاہتے ہیں کم بچے چاہتے ہیں۔ بہرحال تو یہ کہا، تو یہ حدیث کیا ہمیں بتا نہیں رہی ہے کہ جو ہے اس معاملے کے اندر کہ ہم جو ہے زیادتی اولاد کے لیے نکاح کرے خوب اور اولاد کو پیدا کرے، یہ زیادتی جو ہے روز قیامت جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فخر کا باعث، اور میں سمجھتا ہوں نبی کے فخر کی باعث کوئی چیز بنے اس سے بڑی کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ مجبوریاں ایک الگ چیز ہے، حالات ایک الگ چیز ہے، صحت ایک الگ بات ہے، پھر اللہ کے تعالیٰ جو ہے کسی کو صحت حالات مجبور کر دے وہ الگ بات ہے کہ عام حالات میں آپ جو ہے اس کو زیادتی کو بہرحال پسند کرے۔ آئیے آگے ٹھیک، تو یہ وضاحت میں نے بہرحال آپ کے سامنے کر دیا۔ بھائی کچھ باتیں اب ہم سیکھتے ہیں، تو میں نے اس عنوان کو اس طرح سے باندھا ہے کہ آداب مباشرت کے اندر شروع کہاں سے ہوتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے نکاح سے ہوتا ہے۔ پہلی بار انسان مباشرت، ہم بستری، سیکس کس کب کرتا ہے، جب اس کی شادی ہوتی ہے۔ تو میں نے عنوان کو ایسا باندھا کہ شادی کا دن ٹھیک، شادی کی رات، اور اس کے بعد عام لوگوں کے لیے ٹھیک۔ پہلے مخصوص، پہلی بار جب انسان یہ عمل کرتا ہے اس کو میں نے لیا، جب ایک بار عمل کے بعد جو بار بار کرتا ہے اس کو سیکنڈ اس میں نے باندھا۔ تو کچھ حصے میرے عنوان کے شروعاتی ایسے ہوں گے جو صرف میاں بیوی کے لیے، مطلب فرسٹ ٹائم نکاح سے متعلق ہے، اور کچھ باتیں ایسی ہوں گی جو پھر کامن ہوں گی، جیسا کہ انسان پہلی بار مباشرت شادی کی بات کرتا ہے، اس کے بعد کامن ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کی بیوی ہے یا بیویاں ان کے ساتھ رہتا ہے۔ تو میں نے اسی انداز میں اس کو باندھا، اور اس کے بعد کچھ غلط فہمیاں بھی جو ہیں گی بیچ بیچ میں، ان شاء اللہ ایک ایک عنوان کر کے وضاحت بول کر غلط فہمیوں کا ازالہ کرتا ہوا چلوں گا۔ جو مس جس کو کہتے ہیں، مطلب سوالات ہوتے ہیں، مس کنسیپشنس ہوتے ہیں، یا جس کو کہیں گے مس نوماز ہوتے ہیں، لوگ مختلف چیزوں کو مختلف نام دے کے مختلف بہانے اور مختلف باتیں کرتے ہیں، تو ان کو میں کلیئرفیکیشن ان شاء اللہ عزیز بیچ میں کرتا جاؤں گا۔ سب سے پہلی چیز، جب انسان نکاح کرے تو اپنی بیوی کے ساتھ الفت اور محبت کا معاملہ رکھے، اور جب اس کا نکاح ہو تو پہلی رات یا جب پہلی بار ملے اسے کچھ تحفہ یا کچھ کھانے کی چیز دے، یہ سنت سے ثابت ہے، یاد رکھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، مسند احمد کی روایت ہے، اور اسماء بنت یزید جو ہے رضی اللہ عنہا اس کی راوی ہے، وہ کہتی ہیں اور فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نکاح ہوا تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو میں نے ہی تیار کیا، میں نے ہی آپ کو سجایا، میں نے ہی آپ کو تیار کیا۔ جب میں نے آپ کو تیار کیا اور اس کے بعد یہ کہلوا بھیجا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ عائشہ تیار ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے، آپ کو ایک دودھ کا پیالہ دیا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دودھ کے پیالے سے دودھ پیا اور پھر اس پیالے کو عائشہ کی طرف بڑھا دیا رضی اللہ عنہا۔ عائشہ نے، وہ فرماتی ہے کہ تھوڑا ان کو شرم آئی، جھجک محسوس ہوئی، تو آپ نے انکار کر دیا۔ اسما کہتی ہے کہ میں نے غصہ کیا اور انہیں ڈانٹا اور کہا رسول اللہ دے رہے ہیں نا، پھر تم کیوں نہیں لے رہی ہو؟ تو انہوں نے اس کو لیا اور تھوڑا سا پی لیا۔ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ بھی پیو، اور بھی عورتیں بیٹھی تھیں، چونکہ عائشہ رضی اللہ عورتوں میں تھی اور ظاہر سی بات ہے وہ عورتیں پردے میں تھی، تو کہا تم عورتیں بھی پیو ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہلے پی لیے زیادہ بہتر ہوں گا۔ پھر رسول اللہ نے دوسری بار پھر پیا، اس کو پی کر جو آپ نے پھر عورت جو اسماء رضی اللہ عنہا کو دیا، وہ کہتی ہے کہ میں نے وہ گلاس لیا اور اس کو میں پلٹانے لگی، گھمانے لگی، تاکہ میں بھی وہیں ہونٹ لگاؤں جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہونٹ لگایا تھا۔ اسے پتا چلا کہ صحابہ کے ساتھ ساتھ صحابیات بھی کتنا محبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتی تھی،
یہ محبت کا تقاضا ہے, جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کی ہر چیز کو آپ پسند کریں, جہاں سے آپ نے پیا وہاں سے پینا پسند. تو وہ کہتی ہے میں خاموشی سے لوگ نہ دیکھے گھما رہی تھی تاکہ وہاں سے پیوں جہاں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیا. اس کے بعد جب میں پی چکی تو رسول اللہ نے دوسری عورتوں سے کہا تم بھی پی لو. عورتوں نے شرما کر کہا کہ اللہ کے رسول نہیں نہیں. تو آپ نے کہا کہ دیکھو دو چیزیں ایک ساتھ نہیں ہو سکتی, بھوک اور جھوٹ. پی لو مطلب کیوں شرما رہی ہو, پی لو. تم کو بھوک ہے میں جانتا ہوں, لیکن تم جھوٹ بول رہی ہو تکلف میں کہ نہیں ہم نے پی لیا. کہا پی لو, اور پھر نو عورتوں نے بھی پی لیا. سمجھ رہا؟ تو یہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی بار اپنی بیوی سے ملے عائشہ رضی اللہ عنہ, تو آپ نے کچھ دیا, مطلب کھانے پینے کی چیز. اور یہ بھی رحمت کا ایک حصہ ہے کہ انسان کچھ کھلا پلا. بہت سے لوگ کنجوس ہوتے ہیں, کچھ کھلاتے پلاتے نہیں کسی کو, نہ اپنی بیوی کو, نہ بچوں کو, نہ کسی کو. تو بہرحال بیوی سے جب پہلی بار ملے تو کچھ کھانے پینے کا دے. کچھ بھی ہو سکتا ہے آج کے دور کے اندر, آپ مٹھائی لے جا سکتے ہیں, اینی تھنگ, مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے جو محبت اور الفت بڑھانے کے لیے. اور کھانا پینا ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس کے کرنے سے لوگوں میں آپ کی طرف محبت مائل ہوتی ہے. آپ دیکھیے کسی کو آپ بلانا چاہتے ہیں, کسی سے کچھ کام کروانا چاہتے ہیں, تو کیا کرتے ہیں, چلو دھابے پر, چلو کھانے پر. سر گھر پہ کب آ رہے ہیں آپ کھانے کی, تو پروموشن چاہیے آپ کو. ٹھیک, تو بہرحال کھانا ایک وہ ہے. تو یہاں شریعت نے کہا بیوی سے بھی الفت محبت کرو. تو پہلی بار جب آپ بیوی سے ملے تو چونکہ ہم بستری شروع ہوتی ہے اسی عمل کے بعد, اس لیے میں اس کو بھی رکھ رہا ہوں, تو کھلائے پلائے کچھ دے. اور یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, آپ کے علاقے سماج ماحول کے اعتبار سے چیزیں ایکس وائی زیڈ بدل سکتی ہیں. ٹھیک ہے, بہرحال تو کچھ نہ کچھ کرے. دوسری چیز, جب بیوی سے پہلی بار خلوت, خلوت مطلب علیحدگی میں جہاں کوئی آپ کو نہ دیکھ رہا ہو, جب خلوت میں ملاقات ہو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب خلوت میں بیوی سے پہلی بار ملے, اور یہ عمل ایک بار کے لیے ہے صرف جو اب میں عمل بیان کر رہا ہوں, تو آپ نے فرمایا کہ جب ملے تو اس بسم اللہ کہے, اللہ کا نام لے, اور بیوی کا جو سر کا سامنے کا حصہ ہوتا ہے بالوں کا, ٹھیک, اس کو اپنے سیدھے ہاتھ سے پکڑے. ٹھیک, سیدھے ہاتھ سے پکڑے, سامنے کا سر کا جو بالوں کا حصہ ہوتا ہے ان بالوں کو سیدھے ہاتھ سے پکڑے. ٹھیک ہے, لیکن تکلیف دینی مطلب پکڑنا, آپ ظاہر سے اگر جمے ہیں تو ہاتھ رکھے, کھلے ہیں تو پکڑنا اچھی بات ہے. آپ نے حدیث میں آتا آپ نے پکڑا اس کو. ٹھیک, یا آپ کھول بھی سکتے, اس میں کیا مسئلہ. بہرحال تو اس کو پکڑے, اور پکڑنے کے بعد اللہ کا نام لے, اور ایک دعا کرے جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا جو ابو داؤد اور ابن ماجہ کی روایت ہے, یہ دعا کرے. اور یہ دعا صرف ایک بار کرنا ہے آپ کو جب آپ خلوت میں پہلی بار اپنی بیوی سے ملیں گے, ہم بستری سے پہلے, یاد رکھیں. اور یہ دعا کرے اللہم انی اسلوک من خیریہ و خیری ما جبلتہا علیہ, اے اللہ میں تجھ سے اس کے خیر کا سوال کرتا ہوں اور جس خیر پر تو نے اسے پیدا کیا اس خیر کا سوال کرتا ہوں. اور پھر فرمایا علیہ و اعوذ بک من شرریہا و شر ما جبلتا علیہ, اور میں پناہ مانگتا ہوں تجھ سے اس کے شر سے, اور اس میں پناہ مانگتا ہوں تجھ سے اس کے شر سے اور اس شر سے جس پر تو نے اس کو پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ ایک بار دعا کرنا ہے آپ کو. دیکھیے دعا کتنی دیکھیے اہم اور کتنی اچھی ہے, کہ اللہ میں سوال کرتا ہوں تجھ سے اس کی خیر کا, اس خیر کا جس پہ تو نے اسے پیدا کیا ہے, اور اس خیر کا جسے پیدا کیا, اور تجھ سے پناہ مانگتا ہوں اس کے شر سے اور جس شر پہ تو نے اس کو پیدا کیا ہے. یہ پہلی بار آپ کریں گے. اس کے بعد اب جب ہم بستری کا ارادہ کرتے ہیں تو اس سے پہلے آپ ایک اور دعا کریں گے. یہ دعا کامن ہے, ہر آدمی کو ہر بار ہم بستری سے پہلے یہ دعا کرنی چاہیے. یہ بہت اہم دعا ہے. لوگ پوچھتے ہیں نہیں کرے تو کیا ہوا, نہیں کرے تو کیا ہوا, نہیں بولے تو کیا ہوا, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. تو میں ہمیشہ سوال کرتا ہوں لوگوں سے, چلیے آپ گاڑی چلاتے ہیں, کار ٹو ویلر چلاتے ہیں, اور ہاں سیٹ نہیں ہوئی تو کیا ہوا, ہارن نہیں ہوا تو کیا ہوا, انڈیکیٹر نہیں چلے تو کیا ہوا, مڈ گارڈ نہیں رہا تو کیا ہوا, ساری گارڈ نہیں رہا تو کیا ہوا, بمپرس نہیں رہے تو کیا ہوا, ہے نا. تو آپ بولتے نہیں اچھی نہیں دکھتی نا گاڑی, مطلب آپ کمپلیشن, دنیا میں ہر چیز کمپلیشن کی طرف چاہتے ہیں, مکمل کی طرف چاہتے ہیں. سنت میں کیوں نہیں چاہتے ہر چیز سے مکمل کی طرف جا, وہاں نہیں کرے تو, مطلب ہر بار نگیٹو کیوں, پازیٹیو کیوں نہیں کہ کر لوں تو کیا, ہر بار نہیں کرے تو, نہیں کرے تو, ویسا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک, تو یاد رکھیے یہ دعا پڑھے, اور بہت خیر ہے اس دعا کے اندر. ٹھیک, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے, معاف کرنا, بہرحال وہ دعا سے پہلے ایک چیز میں بھول گیا تھا, وہ یہ کہ جب انسان ہم بستری سے ارادہ کرے تو اس سے پہلے نکاح کی رات جو ہے نماز پڑھنا بھی یاد رکھیے. یہ عمل بھی جو ہے صحابہ سے ملتا ہے, صحابہ سے ملتا ہے. ٹھیک, اس کے تعلق سے ایک روایت آتی ہے کہ میاں بھی اکٹھے نماز پڑھے. ایک جو ہے تابعین فرماتے ہیں, ابھی سعد ان کا نام تھا جو کہ غلام تھے, وہ کہتے ہیں میں نے غلامی کی حالت میں نکاح کیا, اور اس کے بعد جو ہے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ, ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود اور حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہم کو دعوت دی, یہ صحابہ کو دعوت دی بڑے بڑے, یہ میرے پاس میری دعوت ولیمہ میں جو ہے دعوت میں نے دی نکاح کی, وہ میرے پاس آئے. جب میرے پاس آئے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ دیکھ جب تو اپنے بیوی سے قریب جا, قریب جانے کا ارادہ کر تو اللہ کا نام لے اور یہ دعا کر جو میں نے پہلے بتائی. اس کے بعد کہا کہ پھر تو اس کے ساتھ جو ہے دو رکعت نماز پڑھ لے, تو آگے کھڑا ہو اور وہ پیچھے. یاد رکھیے مرد اور عورت بازو کھڑے رہ کے نماز نہیں پڑھ, چاہے میاں بیوی کیوں نہ ہو, تو آگے کھڑا رہے وہ پیچھے کھڑی رہے اور تو دو رکعت نماز پڑھ لے. اور پھر فرمایا اس کے بعد کیا کرنا ہے, تو بہتر جانے اور تیری بیوی بہتر جانے. ٹھیک, مطلب ان کو ایک سکھ ایجوکیٹ کیا بیٹھے بیٹھے دعوت میں کہ جو ہے
تم جو ہے دو رکعت نماز پڑھو. تو صحابہ سے یہ عمل ملتا ہے, تو کوئی شخص چاہے تو یہ عمل بالکل وہ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے, کہ وہ جو ہے دو رکعت نماز پڑھ سکتا ہے. جب دو رکعت نماز پڑھ لی بہرحال, تو اس کے بعد جو ہے اب ہم بستری کا وقت آیا. اگر وہ اس کا ارادہ کرتا ہے تو سب سے پہلے دعا کرے. یہ دعا بڑی مشہور اور معروف ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے اور بہت ساری کتب حدیث میں آتی ہیں. آپ کریں بسم اللہ, اللہ کا نام سے آپ شروع کریں, اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. یہ دعا یاد رکھیں, چھوٹی سی دعا, یہ دعا کر لے بسم اللہ, اللہ کے نام سے, اللہم جنبنا الشیطان, اے اللہ جو ہے ہمیں شیطان سے محفوظ رکھ. پھر آگے فرمائے وجنب الشیطان ما رزقتنا, اور اس چیز کو بھی شیطان سے محفوظ رکھ جو تو نے اس کے ذریعے رزق رکھا ہے. اور رزق یہاں مراد اولاد, مطلب اے اللہ مجھے اور میری بیوی کو شیطان سے دور رکھ اور جو ہے میری اولاد کو بھی شیطان سے دور رکھ. دیکھیے انسان جو ہے یہاں ہمبستری کر رہا ہے, یہاں اپنے بیوی کے ساتھ سونے کی بات ہو رہی ہے, یہاں سیکس کی بات ہو رہی ہے, اس کے بعد بھی یہاں تعلیم دی جا رہی ہے, ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ٹھیک ہے نفسانی خواہشات کو پورا کرنا ہے لیکن حوث کے شکار مت بنو. یہاں بھی اللہ کا نام لے کے شیطان سے پناہ مانگی جا رہی ہے. دیکھیے اس عمل میں بھی کیسا پاکیزہ اور کیسا مطہرہ یہ دین یاد رکھے. بہرحال اب یہ دعا آپ نے کی, ٹھیک ہے, اب دعا کے بعد آپ بستری کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات بہت ضروری ہے جو ہمیں سمجھنا ہے کہ جب شریعت نے مرد کو اجازت دی نکاح کی اور عورت کے ساتھ بستری کرنے کی, تو یہ اجازت کوئی حاکم اور محکوم والا رشتہ نہیں ہے, مالک اور غلام والا رشتہ نہیں. سمجھ رہے آپ بات؟ ورنہ ہوتا ہی کہ جب یہ موقع انسان کو مل جاتا ہے مرد کو پہلی بار, تو وہ بالکل ایک عورت کو اپنا شکار سمجھتا ہے. ہر آدمی ایسا نہیں ہوتا لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے, وہ سمجھتا ہے وہ شکار ہے اور میں آقا ہوں اور یہ غلام ہے, میں حاکم اور یہ میری محکوم ہے, ٹھیک, اور لہٰذا وہ اس پر ٹوٹ پڑتا ہے جانوروں کی طرح. اندازہ لگائیے ایک عورت کے ساتھ اگر آپ یہ سلوک کریں گے جو آپ کی بیوی اور زندگی پر رہنے والی, شریک حیات کہا جاتا ہے نا بیوی, شریک حیات مطلب لائف پارٹنر ہے آپ کی, پوری زندگی آپ کے ساتھ شریک رہیں گی, اور اگر پہلی رات آپ ساتھ یہ بدتمیزی کریں گے کہ آپ بتائیں گے کہ میں نے نکاح خالص صرف اپنی حوث کو پورا کرنا کیا, ٹھیک ہے, الفت اور محبت ایک چیز ہے, لو ایک چیز ہوتی ہے کہ لسٹ ایک چیز ہوتی ہے انگلش کے اندر, اردو میں جیسے کہتے ہیں ایک محبت ہوتی ہے اور ایک حوث ہوتی ہے, تو ہمیں محبت کی اجازت ہے حوث پوری نہیں کرنا ہے, ہمیں جو لو کی اجازت ہے ہم کو لسٹ نہیں, ٹھیک ہے. انسان ظاہر سی بات ہے وہی عمل کر رہا ہے جو لسٹ میں ہوتا ہے, لیکن اس میں محبت کے تقاضے کے ساتھ کہ یہ میرے اپوننٹ پارٹنر ہے, میری بیوی ہے, اس کے ساتھ زندگی گزارنا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ بات بڑی ہے ہمیں سمجھنا ہمارے لیے. تو انسان جو ہے جب اپنی بیوی سے تعلقات قائم کرے تو اس کو حاکم اور محکوم اور ظالم اور مظلوم والا رشتہ نہ بنا دیں, بلکہ اس کو محبت اور الفت والا معاملہ رکھے. اور ہم بستری سے پہلے جو باتیں ہم کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے آثار مطلب صحابہ کے عمل سے پتہ چلتی, وہ یہ ہے کہ یہ لوگ فور پلے کرتے ہم بستری سے پہلے, کچھ بیوی سے کھیلتے. اور ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کا کھلا اشارہ آپ نے فرمایا, جب ایک صحابیہ کہ اللہ کے رسول میں نے ایک عورت سے نکاح کیا لیکن یہ مطلقہ ہے, مطلب اس کی شادی ہو چکی ہے اور یہ جوان تھے صحابی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تو نے کنواری لڑکی سے کیوں نے نکاح کیا, تاکہ وہ تجھ سے کھیلتی اور تو اس سے کھیلتا. تو کہا اللہ کے رسول میری مجبوری تھی, میرے والدہ کا انتقال ہو گیا اور میری تین چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, اگر میں کوئی کنواری لڑکی لاتا تو وہ میری بہنوں کی دیکھ بھال برابر سے نہیں کر پاتی. جب میں نے ایسی عورت کو لایا نکاح میں جو متعلقہ ہے, اس کو پریویس ایکسپیرینس ہے زندگی کا, وہ زندگی سماج میں گزار چکی ہے, وہ میری بہنوں کی اچھے سے تربیت کر سکتی ہے. اس حدیث سے ایک بات اور پتہ چلی, نکاح میں بہت سارے مقاصد انسان رکھ سکتا ہے نکاح کے لیے. تو ایک مقصد یہ بھی تھا ان کا کہ محبت کے ساتھ ساتھ بچیوں کے لیے کچھ, میری بہنوں کے لیے کچھ ایسی عورت آ جائے جو میری ان کی بھابھی ہو لیکن ایک ماں جیسا ہو. تو ظاہر سی بات ہے ایک کنواری لڑکی یہ سب نہیں کر سکتی تھی, ٹھیک ہے, لیکن اس حدیث میں رسول اللہ نے جو فرمایا تو اس کے ساتھ کھیل اور وہ تیرے ساتھ کھیلے, تو یہ محبت جو ہے یہ ہم بستری سے پہلے انسان فور پلے کرے, کھیلے اس سے, مطلب اس کو راضی کرے اور منوائے اس عمل کے لیے. اس لیے کہ ہیومن بینگ جو انسان ہوتے وہ میکینیکل عمل نہیں کر سکتے, میکینیکل سمجھتے مشینیں ہوتی, مشینوں کا معاملہ ہوتا ہے کہ آپ نے جب بٹن دبایا وہ میکینیکلی شروع ہو جاتی ہے, لیکن انسان جو ہوتے ہیں ویسے میکینیکل نہیں ہوتے, ان کو ذہنی تیار ہونا پڑتا ہے, پھر جسمانی فزیکل ریڈی ہونا پڑتا ہے, اس کے بعد انسان کچھ اعمال کر سکتا ہے. یہاں تک جیسے آپ کو کس سے ڈیل کرنا ہے کوئی انسان سے, تو بہت ساری باتیں ہوں گی, ملاقاتیں ہوں گی, ٹھیک ہے, اس کے بعد کوئی ڈیلنگ فائنل تک پہنچیں گے, سیم ویسے ہوتا ہے. تو اس بات کو ذہن میں رکھیں, اور بالخصوص پہلی رات میں تو آپ خاص طور سے اس کو یہ نہ کرے کہ ٹوٹ پڑنے کا معاملہ کرے, بلکہ سنت کو لحاظ رکھتے ہوئے, شریعت کا لحاظ رکھتے ہوئے, انسانی ذہنیتوں کا لحاظ رکھتے ہوئے, سامنے والے فریق کی آپ کی بیوی کی عمر کا لحاظ بھی رکھ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی انسان 40 سال کا اور نکاح 20 سال سے کیا ہو, جائز ہے بالکل, تو اب یہاں سمجھنا پڑے گا اس کی عمر کا تقاضا کم ہے, تو ظاہر سی بات ہے سمجھ رہے ہیں آپ بات کو, یہ تمام چیزیں آپ
جو ہے ذہن میں انسان رکھے. تو فور پلے جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم بستری سے پہلے کچھ ایسی چیزیں جس سے انسان اس عمل کی طرف راغب ہو جو عمل اس کو اب کرنا ہے, جو کہ اللہ نے اس کے اوپر جائز قرار دیا اور وہ مباح ہے اس کے لیے کرنا, حلال ہے اس کے لیے کرنا, جس سے اپنے آپ کو تسکین دے سکتا, سکون حاصل اور اطمینان حاصل کر سکتا. سمجھ رہا بات؟ تو فور پلے کی بڑی اہمیت ہے. اس کے اندر مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں, انشاءاللہ آگے آئیں گا تو اس میں میں کچھ نہ کچھ پوائنٹس اس کے ڈسکس کرتا جاؤں گا. ٹھیک, تو فور پلے ہوں گا اس سے پہلے کہ انسان تیار کرے اپنے فریق کو. دوسری چیز یہ کہ دونوں کا اس عمل کے لیے راضی ہونا ضروری ہے ہم اس طریقے کے لیے. دونوں کا اس عمل کے لیے راضی ہونا ضروری ہے, یاد رکھیں, اس لیے کہ یہ کوئی ون سائڈ معاملہ نہیں ہے. اور مرد کے راضی ہونا یہ بالکل واضح ہوتا ہے, لیکن عورت راضی ہے نہیں راضی ہے یہ واضح نہیں ہوتا ہے. مرد اس عمل کے لیے راضی ہے وہ ظاہر ہے, اس کی جسمانی کیفیت اور اس کا جسمانی کیفیت اس کی اشارہ کر دیتی ہے کہ مرد تو راضی ہے اس عمل کے لیے, لیکن ظاہر سی بات ہے عورت کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس سے پتہ چل سکے کہ اس عمل کے لیے وہ راضی ہے. بات سمجھ رہے ہیں آپ میری؟ ٹھیک, تو ظاہر سی بات ہے دونوں کی رضامندی ضروری ہے. تو مرد راضی ہے عورت سمجھ سکتی ہے, لیکن عورت راضی ہے مرد سمجھ نہیں سکتا ہے, اس کے ظاہر سی بات جسمانی اعتبار سے. تو اس کو اس معاملے میں تیار کرنا ہوں گا, اس کو اس معاملے میں پوچھ سکتے ہیں آپ, اس کو اس معاملے میں اس کی بھی حامی لے سکتے ہیں آپ. اور حامی اس کا ہاں ہر بار زبان سے بولنا نہیں ہے, کچھ باتیں آپ سمجھ سکتے ہیں جس کا ہاں ہوتی ہیں. سمجھیں نا, انسان کی آنکھوں کے اشارے, جسمانی ہاؤ جس سے انسان سمجھ سکتا ہے کہ اس کا معنی ہاں ہے. اس معاملے میں خواتین سے میری بالخصوص درخواست یا نصیحت جو ہوگی وہ یہ ہے کہ بہت ساری عورتیں مرد تو راضی ہے اس عمل کے لیے, پہلے دن کی بات جب ہم عام بات کر رہے ہیں, تو یہ بات یاد رکھیے, اور یہ ہمیشہ کے لیے عام اعتبار سے بھی اور اس دن کے لیے بھی خاص بھی, نکاح کے رات بھی اور اس کے بعد بھی, کہ عورتیں جو ہے اپنی رضامندی کا بھی اپنے شوہر سے اظہار کرے. اگر وہ یہ نہیں کرتی تو بہت ساری طلاق کی صرف یہ وجہ بنتی, یاد رکھیے, کہ وہ کہتا کہ میری بیوی میں سے کبھی راضی نہیں, آج تک اس نے ایک بار بھی مجھ سے جو ہے محبت کی بات نہیں کہی یا محبت کے لیے خود راضی نہیں ہوئی. تو عورتوں کو بھی اس معاملے میں آگے حصہ لینا پڑے گا بڑھ کر, چونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے اس میں صرف مرد شامل نہیں ہیں. اگر عورت اپنا حصہ نہیں رکھیں گی تو مرد کے لیے, میں معاف کرنا الفاظ اگر میرے سخت لگ رہے ہو تو, لیکن سمجھیے اس بات کو, مرد کے لیے صرف آپ ایک کھلونا ہو جائیں گے, اس کے علاوہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں باقی رہیں گی. حضرت رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ تو اس کنواری سے نکاح کرتا تو وہ تجھ سے کھیلے اور تو اس سے کھیلے. دیکھیے الفاظ غور کیجیے حدیث کے, دونوں کے لیے کہا, یہ نہیں کہا کہ تو اس سے کھیلے, وہ تجھ سے کھیلے اور تو اس سے کھیلے. تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر کنواری ہوتی تو وہ تجھ سے کھیلتی, مطلب وہ ایک پارٹ بنتی اس گیم کا, وہ اس کھیل کے اندر تیری حصے دار بنتی, شریک بنتی. تو یہ باتیں, یہ بہائی, اب دیکھیے بہت سی بار میں سمجھتا ہوں شوہر کے ساتھ کمرے میں رہ کے بھی آپ بہائی کا سوچیں گے تو میں سمجھتا ہوں اب کوئی تقاضے باقی نہیں رہے. یہاں بہائی اور ہائی کچھ نہیں ہے, اب آپ کا شوہر ہے وہ, یہ آپ کو سمجھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو یہاں عورتیں اپنی رضامندی کا اظہار کرے, جو مختلف طریقوں سے وہ کر سکتی ہے, یاد رکھیں مختلف طریقوں سے کر سکتی ہے. جب یہ عورتیں اس میں لیک کر جاتی ہیں, کمزور پڑ جاتی ہیں, تو مرد کو ایسی عورتیں پسند آ جاتی ہیں جو اس طرف اشارے کرتی ہیں اور مائل کرتی ہیں. جو بری عورتیں ہوتی ہیں, جو فحشائیں ہوتی ہیں, وہ اپنی رضامندی کا کنٹینیوس اظہار کرتے رہتی ہیں. تو جب عورتیں ہیں جن کے لیے جائز اپنے شوہر سے جو کام کرنا, تو کیوں نہیں وہ اپنے اظہار کرتی, کیوں نہیں بتا رہی ہو؟ چونکہ مرد راضی ہے, تیار ہے, اس کے جسمانی کیفیت سے پتہ چل جاتا ہے, عورت کو کیسے پتہ چلیں گے اب تک کہ آپ نہیں بتائیں گی. اور اس میں کوئی حیا اور بہائی کا تقاضا نہیں, یاد رکھیے, یہ آپ کی محبت اور الفت ہے. اور اس کو کہیں گے محبت کی سب سے اونچائی, یاد رکھیے, جو امی اور بیوی کے بیچ میں ہوتی. تو آپ بھی اپنی رضامندی کا ضرور جو اپنے شوہر سے اظہار کریں, ٹھیک ہے؟ ورنہ اکثر طلاقوں کی وجہ یہ بنتی ہے کہ بیوی, شوہر کا دعویٰ ہے کہ بیوی نے آج تک فلاں نہیں کیا, اور پھر وہ الزام لگاتا ہے اس کا سیکس کمزور ہے یا اس کی قوت باہ اس میں نہیں ہے اور فلاں نہیں ہے اور فلاں نہیں ہے. تو وہ سب طرف کیوں جا رہے ہیں؟ شریعت نے آپ کو بتا دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے ہر چیز کھول کر بیان کرنا ضروری نہیں, کیا اتنا کافی نہیں تو اس سے کھیلے اور وہ تو اس سے کھیلے, اتنا کافی نہیں ہے ہمارے لیے سمجھنا؟ کیا اور وضاحت چاہتے ہیں آپ پوری چیز, کیا پورا پکچر دکھانا چاہتے ہیں, کیا یہ بتائے تو ہم کو سمجھ میں آئیں گے؟ نہیں, اشارہ کافی ہوتا ہے. اور مومن کے لیے تو اشارے بہت زیادہ کافی ہوتے ہیں, عقل مند کو اشارہ کافی ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں میں کہتا ہر مومن عقل مند ہوتا ہے, اور اس کو اپنے نبی اور شریعت کے ہر اشارے کافی ہو جاتے ہیں, وہ سمجھ جاتا ہے باقی کیا ہے. تو عورتوں کو بھی اشارہ ہے اس حدیث کے اندر. بہرحال آگے بڑھیے. اب انسان جو ہے جمع کیسے کرے, یہ تو پہلے کا ہوا اور کچھ باتیں نکاح کے لیے خاص اور کچھ عام تھی. اب نکاح کی رات بھی ہو سکتی ہے اس میں انوالو, اور ادر زندگی کا اور حصہ جہاں میاں بیوی ہم بستری کرنا چاہتے. اب جمع کیسے کرے؟ جمع سے مراد, جب میں الفاظ کہہ رہا ہوں تو شرمگاہ کا جمع ہونا اور ملنا اس سے مراد ہے میرا, یاد رکھیں. ٹھیک ہے, کہ انسان اسے اب جمع کیسے کرے, اس کے تعلق سے بہت ساری غلط فہمی ہوتی, انشاءاللہ آج اس کے ازالے کرنے کی کوشش کروں گا. اب انسان اپنی بیوی سے کیسے جمع کر سکتا ہے؟ آئیے اللہ رب العزت کا جواب اپنی کتاب, اس کی کتاب میں جس نے دیا, اس سے ہم شروع کرتے ہیں. اللہ رب العزت فرماتا اور کہتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 223, اور فرماتا ہے نساء ہرس لکم فاتو
فَأْتُ حَرْثَكُمْ أَنَّ شِئْتُمْ، کہ اللہ فرماتا اور کہتا ہے تمہاری عورتیں تمہارے لیے کھیتیاں ہیں اور تم جس طرح سے چاہو اپنی کھیتیوں میں آؤ، تمہاری عورتیں تمہارے لیے کھیتیاں ہیں، جیسا ایک کسان اپنے کھیت میں بیج ڈالتا ہے تاکہ اس سے فصلیں نکلے، تو تمہاری بیویاں تمہاری اولادوں کی پیدا ہونے کی وجہ ہے نا، اس کے بغیر کیسا ہوں، تو تم جو ہے اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ تم جو ہے پھر جہاں سے چاہو وہاں سے اپنے بیویوں میں داخل ہو، ٹھیک۔ اب اس کے تعلق سے کیا واقعہ آتا ہے اس کے شائع نزول میں رکھ دیتا ہوں، تو وہ پہلی بات بالکل انشاءاللہ عزیز جو آیت ہے وہ واضح ہو جائیں گے، کلیئر ہو جائیں گے۔ آئیے جو ہے صحیح بخاری کی روایت ہے، جابر رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں یہودی جو ہے یہ بات کہا کرتے تھے کہ آدمی اگر اپنی بیوی سے شرمگاہ میں اگلے حصے میں جہاں سے اولاد پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہاں اگر ہم بستری پیچھے سے کھڑے رہ کر کرے، پیچھے ہو کر کرے بیوی کے، سمجھ رہے ہیں بات کو، کہ اپنے بیوی سے صحیح جگہ مطلب شرمگاہ کا اگلا حصہ اس میں ہم بستری کرتا جہاں سے اولاد پیدا ہوتی ہے، لیکن پیچھے سے کھڑے رہ کر کرتا ہے تو اس سے اولاد بھینگی پیدا ہوتی ہے، مطلب آنکھیں اس کی سکوئن جس کو کہتے ہیں، مطلب آنکھ ڈھلتی ہوئی یا دونوں آنکھ ڈھلتی ہوئی ہوتی ہے، بھانگا جس کو عام زبان میں کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھینگا جس کو بولتے ہیں، تو ویسا پیدا ہوتا ہے۔ جب یہ بات صحابہ تک پہنچی تو صحابہ نے رسول اللہ سوال کیا، اللہ کے رسول یہودی کہتے ہیں کہ ایسا اگر کرنے سے بچہ بھینگا پیدا ہوتا ہے، اسکوئنٹ ہوتی ہے اس کی آنکھیں، ڈھلتی ہوئی ہوتی ہے، خراب ہوتی ہے، دونوں بیچ میں آ جاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل کی۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ نے فرمایا اور کہا آگے سے یا پیچھے سے مگر مقام پیدائش میں، آپ نے کیا کہا، آگے سے یا پیچھے سے لیکن مقام پیدائش میں، سمجھ رہا، مطلب جہاں سے اولاد پیدا ہوتی ہے وہیں انسان کر سکتا ہے، اس کے علاوہ کرنا حرام ہے۔ انشاءاللہ اس کی تفصیلات آگے رکھوں گا کیا حرام ہے اس معاملے میں، ٹھیک ہے، تو چاہے انسان آگے سے ہو پیچھے سے ہو لیکن مقام پیدائش میں۔ آئیے دوسری روایت، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یہ ابو داؤد کی روایت، آپ نے فرمایا تھوڑی طویل روایت ہے لیکن بہت ساری باتیں علم کی اس میں آ رہی ہے اس روایت کے اندر، بالخصوص اس مسئلے کے تعلق سے، وہ کہتے ہیں مدینہ میں انصار جو ہے یہودیوں کی اتباع کرتے تھے، چونکہ انصار تو مشرک تھے، ان کے پاس کوئی عقیدہ نہیں تھا، یہ تو لیکن اہل کتاب کو یہ بڑا اونچا سمجھتے چونکہ وہ کتاب کے حامل لوگ تھے، تو ہر چیز میں وہ یہودیوں کو فالو کرتے، حتیٰ کہ یہودی اپنے بیویوں کو چت لٹاتے، مطلب چہرہ اوپر اور عورت لیٹی ہے، اور اس کے بعد ہم بستری کرتے، تاکہ اس سے کیا ہوتا ہے ستر کے لیے بھی اچھا ہے، انسان جب مرد لیٹ جاتا ہے عورت پہ تو پوری ڈھک بھی جاتی ہے، تو طہارت کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے اور ستر پوشی کے لیے بھی، خاموں کا زیادہ ستر کھلتا نہیں ہے، اچھا ہوتا ہے، تو یہودی صرف اس پوزیشن کو، اس طریقے کو حلال مانتے تھے۔ چونکہ انصار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، اسلام سے پہلے ان کو دیکھتے تھے، ان کو فالو کرتے تھے، اس معاملے میں بھی یہودیوں کو فالو کرتے تھے، اوکے، نہیں یہودی بول رہے تو یہ اہل کتاب ہے، ان کے پاس ایک دین دھرم تھا جو اللہ کی طرف سے آیا، تو لہٰذا ان کو فالو کرنا چاہیے، تو اس معاملے میں ان کی بھی اتباع کرتے تھے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں لیکن ہم جو ہے جو مہاجر تھے، ہم مکے والے لوگ، مکے کے جو لوگ تھے، وہ مختلف قسم سے اپنے بیویوں سے تعلقات قائم کرتے، آگے سے پیچھے سے لٹا کر، ہاتھوں پہ ان کو کھڑے کر کے، مختلف چیزوں سے، اور جنس کی جو ہے ہم بستری کی لذتیں اٹھایا کرتے تھے۔ لیکن جب مہاجر مدینہ پہنچے اور انصاریوں سے نکاح شروع کیا، اور جب ایک مہاجر نے ایک انصاری عورت سے نکاح کیا، اور نکاح کرنے کے بعد جیسا ان کا طریقہ تھا کہ وہ مختلف انداز سے، مختلف طریقوں سے صحیح جگہ ہم بستری کرتے، مطلب شرمگاہ میں، مطلب اگلے حصے میں کرتے، جب اس نے ڈیمانڈ کیا اس شخص نے، تو اس انصاریہ نے کہا ہم تو صرف ایک طریقہ اپناتے، اس عورت نے، وہ بھی صحابیہ تھی، وہ ہے چت لیٹنا اور تم اوپر سے رہو۔ اس نے کہا ایسا کیوں، ہم تو مختلف چیزیں کرتے ہیں، اس میں جس کو عام زبان میں بہرحال آسن کہتے ہیں، لوگ بہرحال سمجھتے ہیں آسن کہتے ہیں، اس کو شاید سنسکرت کا لفظ ہے، یہ ہندی کا لفظ ہے، بہرحال تو ہم تو مختلف کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں، میں تو یہ کرنے نہیں دوں گی۔ جھگڑا بڑھ گیا، اس نے کہا میں تو ایسے ہی کروں، اس نے کہا ہمارے پاس یہ طریقہ نہیں، اور بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئی، اور پھر یہ آیت نازل ہو گئی، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتی ہے، تم جہاں سے چاہو، مطلب جو مہاجر کر رہے تھے صحیح کر رہے تھے، مختلف پوزیشنز ہو سکتے ہیں لیکن اگلے حصے میں، صرف پیدائش کے حصے میں انسان کر سکتا ہے۔ تو یہ روایت میں بہرحال بہت ساری باتیں آ گئی، اور بہت ساری بھی تو باتوں کا جواز ہمیں مل گیا ہے۔ آگے آئیے، اب اس معاملے میں جو ہے انسان جمع جو کرے، ہم بستری کرے تو لیٹ کر کر سکتا ہے، لیٹنے میں جتنی پوزیشنز ہو سکتی ہے وہ استعمال کر سکتا ہے، شرط ایک ہی ہے، وہاں انسان اپنی شرمگاہ کو داخل کرے، عورت کی شرمگاہ میں جہاں سے اولاد پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہی ایک جگہ ہے۔ دوسرا بیٹھ کر کر سکتا ہے، جتنی پوزیشنز ہو سکتی ہے اس کے لیے، شریعت نے اس سے کوئی ممانعت کا اظہار نہیں کیا، لیکن سب سے بہترین پوزیشن اولاد کی پیدائش میں اور اس میں
سازگار ہونے میں وہی ہے جو عورت کو لٹا کر کرے، اس لیے کہ اس میں سیدھا مرد کی شرمگاہ اوپر سے ہوتی ہے اور اولاد کی پیدائش کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں اس معاملے میں. بہرحال ٹھیک، اس کے بعد بیٹھ کر جتنے طریقے ہو سکتے ہیں، جتنی پوزیشنز ہو سکتی ہے، جس میں جو بتا رہا ہوں بات آپ سمجھ رہے ہیں کہ شرمگاہ مرد کی عورت سے ملے اور سامنے کے حصے میں، آپ کے لیے جائز ہے. اسی طرح کھڑے رہ کر جو کچھ ہو سکتا ہے، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. کراہت ہو سکتی ہے، ناپسندیدگی ہو سکتی ہے، لیکن ممانعت کسی میں بھی نہیں، حرمت کسی میں بھی نہیں. بیٹھ کر، لیٹ کر، کھڑے رہ کر کچھ بھی ہو سکتا ہے. ابھی بات کا ازالہ میں کر دوں، بہت سے لوگوں نے عجیب عجیب باتیں لکھ دی، اللہ ان پر رحم کرے، جس کی وجہ سے امت خامخواہ ایسی مشکلات اور تکلیفوں میں ڈالا جو شریعت نے نہیں دی، کہ کھڑے رہ کر کرے تو اولاد لنگڑی پیدا ہوتی ہے، بیٹھ کر کرے تو اولاد فلاں پیدا ہوتی ہے، پیچھے سے کرے. آج بھی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی لڑکا بھینگا آ جاتا ہے جس کی آنکھیں اسکوئنٹ ہو، اس کی آنکھیں برابر نہ ہوں، تو عورتیں ایک دوسرے کو دھکا دے کے ہستی مجلس میں ان کے ماں باپ نے کیا کرے تھے دیکھو بچہ. آج بھی میں کہہ رہا ہوں، کیسی عجیب بات ہے. شریعت کلیریفیکیشن دے رہی ہے، قرآن آیتیں نازل ہو رہی ہے، اور اس کے بعد بھی کہ ہماری عقل، اب عقلوں کا کیا بھائی، علم کی کمی ہی یہ سب چیزوں کی وجہ ہے. لا علمی جو نقصان پہنچاتی ہے نا، وہ کوئی چیز، کوئی ہتھیار، کوئی دشمن آپ کو جو نقصان نہیں پہنچائیں گے نا، آپ کی اور ہماری لا علمی اسلام کے تعلق سے نقصان پہنچاتی. بہرحال تو کوئی پوزیشن اختیار کر سکتی، کوئی ممانعت کسی بھی پوزیشن کی ثابت نہیں ہے. ٹھیک، اسی طرح سیکنڈ چیز، ہم بستری کے اندر بیوی کو چومنا اور بوسا لینا جسم کے ہر حصے کو جائز ہے. تمام اعضاء کو چومنا یا بوسا لینا آپ کے لیے جائز ہے، اس کے مختلف طریقے ہو سکتے، وہ تمام جائز ہیں. بوسا لینے کے مختلف طریقے ہو سکتے، پورے جائز ہیں. انسان جو ہے مختلف سر پہ لیتا ہے، پیشانی پہ لیتا ہے، گال پہ لیتا ہے، اور ہونٹ پر لے سکتا ہے، تمام جائز ہے. اس کے علاوہ جسم پر لے سکتا ہے، جائز ہے. تمام جسم پہ بوسا لینا اور چومنا جائز ہے، انکلوڈنگ ایوری تھنگ میں کہہ رہا ہوں. ٹھیک، اس کے بعد دوسری جو غلط فہمی ہوتی ہے، لوگ سوال کرتے ہیں، وہ یہ ہے، کیا میاں بیوی ایک دوسرے کے جسم کو تمام حصوں کو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ تو ہاں، میاں اور بیوی اپنے جسم کے تمام حصوں کو ہاتھ لگا سکتے ہیں، انکلوڈنگ ملا کر اپنی شرمگاہ کا اگلا اور پچھلا حصہ، ہاتھ لگانے میں اجازت ہے. اسی طرح میاں اور بیوی اپنے جسم کے تمام حصوں کو دیکھ سکتے ہیں، انکلوڈنگ اگلا اور پچھلا حصہ شرمگاہ کا. کوئی نہ دیکھنا چاہے، اس کا اپنا مسئلہ ہے، اس کی اپنی طہارت میں اس کا اعلیٰ مقام ہے، لیکن اس کی کوئی حرمت اور کراہت ثابت نہیں ہے، یاد رکھیں. اس لیے کہ آپ سے سوال ہو اللہ کے رسول، ہم نے بیویوں کا کیا دیکھے اور کیا نہ دیکھے؟ تو کہا تم اپنے بیویوں کا سب کچھ دیکھ، اپنے بیویوں کا جو چاہو سب کچھ تم دیکھ سکتے ہو. تو حدیث نے کھلی آپ کو اجازت دے رکھی ہے، چھونے کے معاملے میں تمام اعضاء اور دیکھنے کے معاملے میں تمام اعضاء. یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگوں نے پتہ نہیں ایسی باتیں کہہ دی، اللہ رحم کرے کہاں سے لائے مجھے نہیں پتا، کہ اگر بیوی کی شرمگاہ دیکھی تو اولاد بگڑی ہوئی پیدا ہوتی ہے. ارے اللہ، تو کیسے ریسٹرکشنز ہم دے رہے ہیں جو ریسٹرکشن شریعت کے نہیں ہیں؟ کیسے، مطلب سوچیے نا آپ، کیسی عقل کام نہیں کرتی کہ ایسے کیسے ریسٹرکشن ہو سکتے. ٹھیک، تو لہٰذا اس بات کے تعلق سے لوگ بہت سوال کرتے ہیں، میں نے اس کا کلیریفیکیشن پورا بہرحال سوال کے تعلق سے دے دیا. دونوں ہی چیزیں، دونوں ہی چیزیں یاد رکھی، چھونے کے معاملے میں اور دیکھنے کے معاملے میں میاں اور بیوی کمپلیٹ رائٹ ہے، کمپلیٹ حق ہے، وہ جو چاہے اس معاملے میں کر سکتے ہیں، یاد رکھیے. ٹھیک، اب آئیے اس معاملے میں ہم اس طرح منائی کس چیز سے ہے وہ بھی دیکھ لیں، اور افضل کب اور کہاں اور کیسے ہے، ٹھیک، وہ بھی ایک دیکھ لیتے ہیں. آئیے آگے بڑھیے. تو اس معاملے ہم اس طرح میں دبر پیچھے سے، مطلب شرمگاہ کے پچھلے حصے میں عورت کے داخل ہونا حرام ہے، جس کو عام زبان میں کہیں گے پیخانے کی جگہ. ٹھیک، عورتوں کے جو شرمگاہ ہوتی ہے وہ مردوں کے مقابلے میں مختلف ہوتی ہے، اس معاملے میں کہ مرد کی شرمگاہ کا ایک ہی حصے سے پیشاب بھی نکلتا ہے اور مری بھی نکلتا ہے، لیکن عورتیں مختلف، عورتوں کے پیشاب کی جگہ الگ ہوتی ہے اور شرمگاہ الگ، جہاں اولاد پیدا ہوتی ہے وہ جگہ الگ ہوتی ہے، اور پیخانے کی جگہ الگ ہوتی ہے. تو مردوں میں دو ہی حصے ہیں جہاں سے نکلتا ہے، عورتوں میں تین ہوتے ہیں، یاد رکھیں. تو یاد رکھیے، مرد کے لیے عورت کی جو ہے شرمگاہ کے علاوہ کوئی بھی عمل کرنا درست نہیں، اور بالخصوص دبر کی تو حرمت شریعت نے اتنی سخت ثابت کی. مسند احمد کی روایت ہے جو ہے، ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، جب مہاجرین انصار کے پاس مدینہ آئے تو ان کی عورتوں سے جو ہے شادیاں رچائی. مہاجر عورتوں کو زمین پر لٹا کر یا ان کے ہاتھ کو زمین پر رکھ کر گھٹنوں کے بل ان کو کر کر جمع کرتے تھے، فائدہ اٹھاتے تھے. مہاجرین میں سے ایک آدمی نے انصار کی ایک عورت سے نکاح کر لیا اور ارادہ کیا کہ ویسے ہی کام کرے جیسا وہ ان کے پاس چلن تھا کرے،
تو اس نے انکار کر دیا اور کہا جب تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ کر نہیں آؤں گی عمل نہیں کرنے دوں گی. اس نے کہا ٹھیک ہے جا پوچھ کر آ جا. وہ عورت صبح ہونے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی. جب خدمت پہ پہنچی تو بڑی شرم آئی, کیسے پوچھوں کیسے پوچھوں. تو ام سلمہ رضی اللہ عنہا جو آپ کی عزوج بیوی تھی ان سے کہا کہ ذرا آپ رسول اللہ سے پوچھ دیجئے نا کہ یہ عمل کیا جائز ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی جو آیت نازل ہوئی تھی سورہ بقرہ کی, میں نے پہلے لکھ دی, نساؤکم حرث لکم فاتوا حرثکم انا شئتم, تمہاری بیویاں تمہاری کھیتی ہے جہاں سے چاہو داخل ہو جاؤ. جو ہے اور وہ آگے اللہ علیہ وسلم نہیں مگر ایک ہی جگہ مقام پیدائش کا داخل ہو, لیکن نہیں مگر ایک ہی جگہ مقام پیدائش. تو اس سے پتہ چلا دبر میں داخل ہونا, پیخانے کی جگہ یا انال سیکس جس کو کہتے ہیں شریعت میں حرام ہیں, اور اتنا سخت حرام ہے کہ اس کی حرمت کے تعلق سے تین ہی حدیثیں رکھتا ہوں آپ کے سامنے. پہلی حدیث آپ سے فرماتے ہیں ترمذی اور ابن حبان کی روایت, آپ نے فرمایا اور کہا اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کی طرف نہیں دیکھیں گا یا دیکھنا گوارا نہیں کریں گا جو اپنی بیویوں سے دبر میں جمع کرتا تھا, پیخانی کی جگہ جو ہے جمع کرتا تھا, اس کے طرف دیکھنے والا نہیں اللہ قیامت دن. اور اللہ کا نہیں دیکھنا مطلب اللہ کا رحم نہیں کرنا. دوسری روایت ابو داؤد کی روایت آپ سے فرماتے ہیں وہ آدمی ملعون ہے, اللہ کے نزدیک لعنتی ہے, فرشتوں کے نزدیک لعنتی ہے, انسانوں کے نزدیک لعنتی ہے, جو فرماتے ہیں جو محاش یعنی دبر میں عورت کے داخل ہو. دوسری روایت. تیسری روایت بہت سخت ہے, آپ سن فرماتے ہیں نسائی کی روایت آپ نے فرمایا جس آدمی نے حائضہ عورت سے ہمبستری کی, جس آدمی نے اپنے بیوی سے دبر میں دخل کیا, اور جس آدمی نے یا عورت نے جو ہے کسی کاہن کے پاس جائے نجومی کے پاس گیا اور اس کی بات کی تصدیق کی, ہاں یہ تو صحیح کہہ رہا ہے, اس نے اس چیز کا انکار کیا جو محمد پر نازل ہوئی ہے, مطلب وہ شریعت کا منکر ہے, وہ کافر ہے. اب لا علمی میں سمجھتا ہوں کتنے لوگ یہ گناہ کر چکے ہیں اپنی زندگی میں. لوگوں کو لگتا ہے یہ تو کوئی بات ہی نہیں, روٹین آف لائف ہے. ٹھیک, لا علمی کتنی خطرناک ہو سکتی, سمجھ رہے ہیں آپ, کہ اس نے اس چیز کا انکار کیا جو محمد پر نازل ہوئی, وہ منکر شریعت ہے, وہ اسلام کا منکر آدمی ہے جو دبر میں داخل ہوتا ہے. ہم کو معمولی لگتا ہے شریعت کے نزدیک بہت سنگین جرم, تو علم بہت ضروری ہے ہر معاملے میں. بہرحال ٹھیک, تو یہ تینوں روایت بہرحال اس چیز کی وضاحت کر رہی تھی کہ تحریم دبر ہے. اب آئیے کچھ باتیں وضاحت کے طور پہ جو سوالات مجھ سے کیے گئے تھے بیچ میں رکھتا ہوا چل رہا ہوں, میں نے کہا تھا ہر بار میں وضاحت کرتے رہوں گا, پوائنٹس ایڈ کرتے رہوں. پہلی چیز تو یہ کہ ایک سوال جو بار بار آتا ہے وہ یہ جو مجھ سے بہت سے لوگ کرتے ہیں نکاح سے پہلے, اکثر مجھے ای میل آتے ہیں, فون کالس آتے ہیں, بہرحال یہ میں کسی کا نام نہیں بتا رہا ہوں لیکن ایک جنرل سینس میں اور لوگوں کے فائدے کے لیے باتیں بیان کر رہا ہوں میں, تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ یار میں نے کیا تھا سوال, ایسا نہیں ہے. آپ کا مجھ سے ہزاروں لوگ سوال کرتے ہیں, ہزاروں ای میل آتے ہیں, ہزاروں کال آتے ہیں, تو آپ اپنے اوپر ہی مت لے اس کو. کامن کوشچنس ہوتے ہیں, ہزاروں لوگ ایک جیسے سوال بھی کرتے ہیں, تو ان سوالات کو میں نے جمع کیا تاکہ وضاحت ہو جائے, چونکہ آپ لوگ بھی سنتے ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے, بتانے کتنے ہزار لوگ اس کو اور سنیں گے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ میری شرم کا بہت چھوٹی ہے, کیا میرا نکاح درست ہے, ایک کامن کوشچن ہوتا ہے جو لوگ کرتے ہیں. تو میں جنرلی ان کو آسک کرتا ہوں تمہیں پتا کیسا چلا تمہاری شرم کا چھوٹی ہے, ہو سیڈ یو, ہو ٹولڈ یو, کس نے بولا تم کو. دیکھیے اگر کوئی کہے میری گاڑی چھوٹی ہے اسی گاڑی سے, تو آپ کو کیسا پتا چلا آپ کی گاڑی چھوٹی ہے اسی گاڑی, جب تک آپ نے اسی گاڑی نہیں دیکھی. کامن ہے. کوئی اگر یہ کہے کہ میری شرمگاہ چھوٹی ہے, تو میرا بیسک کوشچن ہے کس نے کہا آپ سے. یہ دیکھیے نوجوانوں کے سوالات ہیں, اس لیے میں ان کو جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں, یہ میری خواہشات نہیں. کس نے کہا آپ سے, تو اس کا یہ کہاں سے شروع ہوا معلوم آپ کو, آپ نے گندی گندی پکچریں دیکھی ہوں گی, آپ نے تصاویر دیکھ لی ہوں گی, یا کچھ لوگ نے دیکھی نہیں ہوں گی لیکن ان کو دکھا دیے گئے, کچھ کو دکھائے نہیں ہوں گے, اچانک نظر پڑ گئی. اب نظر پڑنے سے کیا ہوتا ہے, یہ چیزوں میں انسان بہت محتاط ہوتا ہے. سمجھ لیجیے ایک میگزین پہ کوئی بری نظر پڑ گئی اور اس میں اس نے دیکھ لیا مرد کی شرمگاہ جو کہ بہت بڑی تھی, اب وہ اپنے آپ کو کمپیئر کر رہا ہے اس اور یہ سوچ رہا ہے شاید. تو دیکھیے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, اللہ رب العزت بہتر جانتا تھا آدمی کیسا اور کیسا نہیں ہو. ٹھیک ہے, تو انسان کی مرد کی شرمگاہ کے سائز ڈزنٹ میٹر, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا طبی اعتبار سے, میڈیکل اعتبار سے. اگر 2.5 inches, 2.5 inches یا اس سے زیادہ یا 2 inches سے ابا ہو, تو انسان مکمل طور سے جمع کی لذت سیکس کا بینیفٹ بھی اٹھا سکتا ہے اور اس کی اولاد کی پیدائش میں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو ایک کامن کوشچن لوگ کرتے ہیں, یہ اس برائی کی وجہ سے یا پتہ نہیں کیا کیا دیکھ لیتے ہیں اس وجہ سے یہ ہوتا ہے اور اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں. آپ ان لوگوں کے چکر میں مت جائیے جو پتہ نہیں انیمیشن اور ایڈیٹنگ کے ذریعے کیا کیا کر کر آپ کو بتا رہے ہیں اور آپ اس چکر میں. اور آج دنیا میں سب سے بگیسٹ جو سیلنگ جو انڈسٹری ہے وہ سیکس ٹوائز ہے. کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کو بتا دے گا تم اس لائق ہی نہیں ہوئی عمل کرنے کے, اس لیے کہ اس کے لیے تو اتنا چاہیے, ایسا چاہیے, ویسا چاہیے, اور قومیں تو برباد ہو ہی گئی, ان کو تو چھوڑ ہی دیجیے آپ, امت مسلمہ کا نوجوان بھی بربادی کی طرف جا رہا ہے. یہ سب نکالیے اپنے ذہنوں سے.
یہ سب فطری اعمال ہے، اس کے لیے اللہ رب العزت نے آپ کو فطری طور سے ویسا بنایا. ایک بار ایک شخص نے مجھ سے سوال کیا کہ ایک آدمی کی شرمگاہ بڑی چھوٹی ہے، اس نے بیوی عورت سے نکاح کیا، اس کا کیا معاملہ ہے؟ بولا تجھ سے سوال کیا اس نے؟ تو کہا نہیں. تو ایک فریق سالس بنایا؟ تو کہا نہیں. تو پھر تو بیچ میں کیوں پڑتا ہے؟ جب وہ راضی اور یہ راضی، تجھے کیا کرنا ہے اس سے؟ واٹ یو ہیو ٹو ڈو، تم کو کیا کرنا ہے اس سے؟ ٹھیک. تو وہ خاموش ہو رہے. میں نے کہا ایسے سوال نہیں کرنا چاہیے کسی کی عام زندگی کے تعلق. آپ سے پوچھا اس نے نہیں، مجھ سے کیوں پوچھ رہے پھر آپ اس کے تعلق سے؟ ٹھیک. تو بہرحال اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا، یاد رکھے. تو یہ غلط فہمی اپنے ذہنوں سے مکمل طور سے نکال دیجیے. سیکنڈلی، نہیں میری تو شرمگاہ بڑی چھوٹی، اب اس کے لیے جو ہے پینس انہانسمنٹ پروگرامس چلائے جا رہے ہیں. مطلب شرمگاہ کو کیسے بڑھایا جائے، مختلف پروگرام چل رہے. تو کوئی مختلف پروگرام جس میں کھینچ کر لمبا کیا جا رہا ہے. دیکھیے ایک دیکھیے کیا ہوتا ہے، مرد کی شرمگاہ ایک ایسی چیز ہے، ایک ایسا اعضا ہے جس کے اندر ہڈی نہیں ہوتی، جس کے اندر بہت کم مسلس ہوتے ہیں. میجر جو ورک ہوتا ہے اس کے اندر وہ بلڈ پریشر سے ہوتا ہے پورا. خون کا دوران اس کے اندر جانے سے، جنسی خیالات کی وجہ سے، اس سے وہ جو ہے بڑا اور چھوٹا ہوتا ہے. یاد رکھیے ایک چیز جو بلڈ پریشر سے بڑی اور چھوٹی ہوتی ہے، اس کو ایکسرسائز سے بڑا کر سکتے. ایکسرسائز سے بائسس بڑے ہو سکتے، ٹرائسس بڑے ہو سکتے، شولڈرز بڑے ہو سکتے، تھائز بڑے ہو سکتے، لیکن شرمگاہ نہیں ہو سکتی. یاد یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ لوگ ہزاروں روپیے یا ادر لینگویج میں کہوں تو ہزاروں ڈالر ڈال رہے ہیں صرف انہانسمنٹ بڑھانے کے لیے. مختلف آپریشنس کیے جا رہے ہیں، اللہ رحم کرے. فطری چیز کو غیر فطری بنایا جا رہا ہے اور غیر فطری چیز کو فطرت بنایا جا رہا ہے. اس کو ہم کو بہت زیادہ سمجھنا ہوگا، بالخصوص وہ نوجوان جو ویسٹ میں رہتے ہیں، یو کے ہے، یوروپ ہے، امریکہ ہے، ان کو سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ٹھیک. تو اس چکر میں بالکل مت جائیے سب چیزیں. کوئی انہانسمنٹ کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، کوئی امپلانٹس کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، کوئی آپ کو جو ہے آگمنٹیشنس کی ضرورت نہیں ہے. یاد رکھیے یہ سمپل ہے، نیچرل ہے، اللہ نے آپ کو بنایا اس طرح. آپ دوسری گاڑیوں کو دیکھیں گے تو اپنی گاڑی آپ کو چھوٹی نظر آئیں گی، کوئی ضرورت نہیں آپ کسی کو کچھ دیکھنے کی. اللہ نے ہر کسی کو اس لائق بنایا اور وہ کر سکتا ہے، سوائے اس کے کہ جس کو بیماریاں ہوں یا جو اب نارمیلٹیز ہوں، وہ ایک الگ چیز ہے. یاد رکھیے اس کے بارے میں ہم ڈسکس کر سکتے کبھی، لیکن بہرحال یہاں ضرورت نہیں ہے اس کی. ٹھیک. بہرحال سیکنڈ چیز وہ یہ ہے جو سوال مجھ سے اکثر لوگ کرتے ہیں، صحبت کا وقت. کچھ لوگ سوال کرتے ہیں صحبت کا کتنا وقت ہو سکتا. میں نے کہا اپنی گھڑی آپ لگا لو. ہاؤ کین آئی مطلب میں کیسے؟ اس میں جنس، نسل، غذائیات، فزیکل اسٹرکچر، سب چیز کا فرق ہوتا ہے نا. نسلی اعتبار سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، کچھ لوگ کھانے پینے کے اعتبار سے ویسے ہوتے ہیں، کچھ لوگ ان کا ماحول، ان کا سماج ان کو ویسا بنا دیتا. سمجھ رہا؟ تو ہاؤ کین آئی، میں کیسے ایکسپلین کر سکتا ہوں یہ چیز؟ اور یہ پوچھنا بھی نہیں چاہیے. لیکن ہوتا کیا پھر اس کے پیچھے ریزن، وہ فلاں پکچر میں ایک آدمی جو شروع ہوا تو آدھا گھنٹے تک شروع تھا. سبحان اللہ، آپ نے وہ دیکھ لی، اب آپ اپنے آپ کو اس سے کمپیئر کرو تو آپ تو وہاں کہیں بھی فٹ نہیں ہو رہے. تو یاد رکھیے یہ سب فالتو چیزیں ہیں. یاد رکھیے یہ سب اب نارملٹیز ہیں جو آپ کو بتائے جا رہے ہیں فلموں کے ایڈیٹنگ کے اعتبار سے. آپ کو کیا پتا ہو کتنی بار اس کو کیا ہوا تھا بیچ میں جو آپ خالی فلم دیکھ رہے ہو. تو یہ سب چیزیں، یہ برائی دیکھیے، اس برائی نے کیا کیا امت کو آج نقصان نہیں پہنچا دیا، ایسے سوال لوگ کر رہے ہیں. اور آدمی اپنے آپ سے خود مطمئن نہیں ہے اپنی بیوی کے ساتھ رہ کر. وہ چھوڑی اس کی بیوی کیا بول رہی ہے، اس کو وہ خود ہی مطمئن نہیں ہے، میرے کو ہی لگ رہا ہے ایسا، میرے کو ہی لگ رہا ہے ایسا، میرے کو. اور اس کی سوشل لائف، اس کی اسپیشلی میریج لائف برباد ہوتے جا رہی ہے، ہر دن ڈیگریڈ برباد ہو رہی ہے. اس کا کوئی فکس وقت نہیں ہے. یہ انسان، اس کا سماج، اس کی نسل سے بھی فرق پڑتا ہے. یاد رکھیے اور اس کے حالات اور اس کی غذائیات ڈپینڈ. ٹھیک. سیکنڈ یہ کلیریفیکیشن میں دے رہا ہوں. تو یہ پورنوگرافک پکچرز کو چھوڑیے، ورنہ یہ آپ کو پتہ نہیں کیا کیا ایگزامپلس دے کے برباد کر دیں گے. تھرڈ چیز یہ ہوتی ہے، مردوں میں تو بہرحال یہ جذبہ پھر بھی سمجھ میں آتا ہے، غلط ہے لیکن سمجھ میں آتا ہے کہ بھائی مرد چاہتا ہے کہ اپنی قوامیت، اپنی بڑائی وہ کرنے کے لیے وہ کریں. عورتیں بھی اس سے بھے پڑی ہے آج، اس لیے میں خاص طور سے ایک پوائنٹ میں رکھ رہا ہوں. عورتیں بھی بھے پڑی ہیں اور ان کو بھی اپنی شرمگاہ کے تعلق سے بہت احساس کمتری ہے، اور مختلف قسم کے آپریشنس کروائے جاتے ہیں. اگر آپ کو نہ پتا تو الگ بات ہے، لیکن دس از کامن، اتنا کامن ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہوگا. بہرحال چونکہ میں فیلڈ میں ہوں، میں جانتا ہوں، میں لوگوں سے بات کرتا ہوں، بہت سے ڈاکٹرز میرے پہچان کے، اور چھوٹے شہر بہت بڑے بڑے کام کرتے ہیں، بڑے شہروں کی بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے. بہرحال آپریشنس ہوتے ہیں تو کبھی بھی چھوٹے سٹیز میں جاتے، کوئی امریکہ جا کے نہیں کرائیں گا، تائیوان ضرور جائیں گا یہ کام کے لیے، اس لیے کہ وہاں کیمرے نہیں لگے ہوئے کیا ہے، یہاں یہ سیلیبریٹی آ کے یہ کام کی، لیکن امریکہ جائیں گا تو پھنس سکتا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ تو چھوٹے سٹیز میں جاتے ہیں، اور ایسے ماہر ڈاکٹرز ہر سٹی میں آج موجود ہے. چھوٹے چھوٹے سٹیز کو اپنا وہ مقام بناتے تاکہ کم لوگوں کو پتہ چلے یہ لوگ آ کے فلاں کرتے ہیں. جو ہیرو ہیروئنس کو آپ دیکھ رہے ہیں ٹی ویوں کے اوپر جو مختلف کام کرے فحاشی، یہ ان کے نیچرل بیوٹی نہیں ہے میرے بھائی، اس کو سمجھیے آپ. تو ان لوگوں کو دیکھ کر عورتیں بھی ہماری مائل ہو رہی ہیں اور مختلف قسم کے آپریشنس کی طرف جا رہی ہیں، جس کے اندر بالخصوص شرمگاہ کے تعلق سے، اگلے حصے کے تعلق سے عورت جو ہے اس میں احساس کمتری میں کہ
یہ بھی پکچروں کا اور ٹی وی کا نتیجہ تھا کہ مجھے فلاں اللہ رحم کرے اللہ معاف کرے ویسا چاہیے چونکہ وہ عورت ویسی ہے, اور مختلف چیزوں کو بتایا جا رہا ہے کہ ایسا ہو تو یو آر پرفیکٹ ایلس یو آر امپرفیکٹ, تم ایسا ہے تو پرفیکٹ ہے ورنہ تم پرفیکٹ نہیں ہے. ارے یہ تو ان لوگوں کے لیے جو دن اور رات مختلف کھانوں کو چکھتے ہیں, شریعت میں صرف ایک مرد ایک عورت کے ساتھ ہے, یہ وہ دنیا نہیں ہے جہاں ہر آدمی چاہ کر آپ کو چکر جائیں گے جو بتائیں گے کیا چوائس ہے اور کیا اس کے لائکس اور ڈس لائکس ہیں. آپ سمجھیے اس چیز کو, ایک مسلم مرد صرف ایک عورت کو شادی کرے گا ملے گا, ایک سے دو تین چار سے ملے گا, اس کے علاوہ اس کو نالج ہی نہیں کتنی ففتھ اور سکس اور سیونتھ کیا ہوتا ہے, سمجھ رہے ہیں. اور ایک عورت کو صرف ایک ہی مرد معلوم اور اس کے علاوہ اس کو معلوم ہی نہیں, تو اس کو کیسے پتا چلے گا بڑا اور چھوٹا کیا ہوتا ہے اور ایسا اور ویسا کیا ہوتا ہے, سمجھیے اس چیز کو. تو اس کے لیے پروگرامس کیے جاتے ہیں اور مختلف قسم کی سرجریز کی جاتی ہے. اس معاملے میں جو عورتوں کو نصیحت کروں گا یہ ہے, صرف ایک قسم کی سرجری آپ کے لیے جائز ہے جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اجازت دی, آپ میکسیمم اگر چاہتی ہے تو صرف ختنہ کروا سکتے ہیں. اب بہت سے لوگ ہاں یہ کیا ہے ختنہ, ٹھیک. تو بہرحال عورت کی شرمگاہ کے اگلے حصے کا کچھ حصہ ایسا ہوتا ہے جو مرد کے جیسا فور سکن ہوتی ہے, مرد کی شرمگاہ کے آگے ایک جلد ہوتی ہے جو پیدا ہوتا ہے تو جلد سامنے لٹکی ہوئی ہوتی ہے جس کو ختنہ کے ذریعے کاٹا جاتا ہے. اسی طرح عورتوں کی شرمگاہ کے اندر دو حصے ہوتے ہیں, دو حصوں کے اندر پھر اندر پھر دو حصے ہوتے ہیں, اور ایک جلد ہوتی ہے جو دل بہت باہر تک آ سکتی ہے جیسا مردوں کی آتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سوال ہوا اللہ کے رسول کیا اس جلد کو ہم کاٹے اس فور سکن کو, تو آپ نے کہا ہاں مگر زیادہ نہیں ورنہ تم لذت کھو بیٹھو گے. اس کو کٹ کیا جا سکتا لیکن ود ان اے سرٹن لمٹ, اتنا نہیں کہ اس سے لذت کھو دے آپ, لذت سمجھ آپ, اس لیے کہ وہ حصہ لذت میں کام آتا ہے, وہ حصہ سیکچوئل لائف کو انہانس کرتا ہے, وہ حصہ لذت دیتا ہے مرد کو بھی اور عورت کو بھی. تو کہا کر سکتی ہو لیکن اپ ٹو سرٹن لیول, بہت زیادہ نہیں, اس لیے کہ وہ لذت پھر تمہاری مار کھا سکتی. تو عورت کے لیے ختنہ کرانے کا جو شریعت میں جاتے ہیں اتنا صرف کر سکتی ہے ادا کے. لیکن جب میں ختنہ کی بات کر رہا ہوں تو ہرگز میں ایف جی ایمس کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, فیمیل جینیٹل میوٹیلیشن کو میں سپورٹ نہیں کرتا ہوں, کیونکہ وہ ایک الگ عمل ہے. رسول اللہ جو اجازت دے رہے ہیں وہ ایک الگ عمل ہے, یاد رکھیے. ان دونوں کو ختن مت ملائیے, اس لیے کہ ہوتا ہے اسلام پر ایک الزام میں عورتوں کے حقوق مارنے میں ایک الزام یہ ہے کہ اسلام الاؤڈز فیمیل جینیٹل میوٹیلیشن ایف جی ایمس, اسلام کبھی بھی ایف جی ایم کی اجازت نہیں دیتا. فیمیل جینیٹل میوٹیلیشن کیا ہوتا ہے آپ کو بتا دیتا ہوں, اس میں ہوتا یہ کہ عورت کی شرمگاہ کے جو دو حصے ہوتے ہیں دونوں کو کاٹ دیا جاتا ہے, کاٹ کر ان کو چپکایا جاتا ہے پکڑ کر, جیسے ہی نشتر مارتے ہیں, سب مرد بچوں کرتے ہیں نا ختنہ, نشتر مارتے ہیں اندر کا حصہ نہیں باہر کا, اور اس کو چپکا دیا جاتا ہے اور اس کو سی دیا جاتا ہے. سینے کے بعد صرف ایک سوراخ نیچے چھوڑا جاتا ہے جسے پیشاب اور حیض کا خون نکلے. اس کی وجہ کیا بتائی جاتی ہے کہ جب اس کا نکاح ہوگا نکاح سے پہلے اس کو واپس کھولا جاتا ہے اور کاٹا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے شوہر کے لیے پا کرے. شریعت ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتی اور بہت سارے ممالک اس کو کامن پریکٹس سمجھتے ہیں, شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں. یاد رکھی جو میکسیمم گنجائش ہے وہ ہے صرف ختنہ کی, جو کہ باہر کے حصے کو کاٹ کے نہیں اندر سے جو ایک فورس کی ناتی ہے اس کو کاٹنے کی اجازت ہے, ٹھیک ہے. تو ایف جی ایم کی بات میں نہیں کر رہا ہوں, صرف ختنہ کی سرکم سیشن کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک. آئیے سیکنڈ, جو عورتوں میں ایک احساس کمتری کی وجہ سے آج جو بڑھ رہا ہے, جو یہ پکچروں کا اور یہ ویسٹرن کلچر کا اور اپنی چیزوں کو پروموٹ اور اپنے پروڈکٹس کو سیل کرنے کا اور انسانی زندگی کے ہر شعبے میں گھس کر اس کو برباد کرنے کا جو طریقہ ہے, اس میں یہ ہے کہ آپ تو ایسے لگتی نہیں کہ آپ عورت ہیں, تو اب کیا کریں. جسٹ اب آپ جائیے مختلف قسم کے آگمنٹیشن پروگرامس کے لیے, امپلانٹس کے لیے یا انہانسمنٹس کے لیے. یہ کیا ہوتا ہے کہ عورت اپنے سینے کے مختلف آپریشنس کراتی ہے, اس کو مختلف نام دیے جاتے ہیں. سب سے کامن ہے آگمنٹیشن, بریسٹ آگمنٹیشن, کہ اس کو مختلف قسم سے بھائی کس ہیروئن اور کس کے جیسا چاہیے آپ کو وہ تصویریں دکھا کر اس کو مختلف قسم سے مختلف طریقوں سے مختلف سرجریکل مینس ہے جس میں اپنی چربی نکال کر ڈالی جاتی ہے, جس کے اندر سلیکون جو ہے ڈالا جاتا ہے, یا مختلف اور بھی چیزیں آج کل بہرحال آ رہی ہے, ڈیولپمنٹ کنٹینیوس چالو ہے, وہ ڈال کر اس کے سینے کو بڑھایا جاتا ہے. میں گزارش کروں گا یہ ہرگز شریعتاً جائز نہیں ہے اور یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, اس لیے کہ یہ فطرت میں تبدیلی. یاد رکھے ٹھیک. تو یہ بہرحال اس میں کچھ سوالات تھے, وضاحت میں نے ضروری سمجھی ٹھیک. اب یہ جمع کی بات تھی, دوبر میں جمع منع ہے. اب اس کے بعد انسان جو ہے دوبارہ اگر جمع کرنا چاہے تو کیا کرے, ایک بار اس نے جمع کر لیا اپنی بیوی سے, اب ایک اور بار ایک ہی رات میں کرنا چاہتا ہے. بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں, تو صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم میں سے کوئی گھر والی سے ہمبستری کرے پھر دوبارہ جمع کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ وضو کر لے, اس لیے کہ یہ تمہیں واپس ریفریش کرنے میں فائدہ دیں گا. مینٹلی آپ پھر ریفریش ہو جاتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے عورت کے لیے بھی ہے تو مرد کے لیے ہے, تو عورت کے لیے وضو ہے. یاد رکھیے, ورنہ عورتیں پوچھتے ہمارے لیے کیا, آپ کے لیے وضو ہے. تو مرد اگر بیوی سے ہمبستری کرے اور دوبارہ کرنا چاہے تو جسٹ دونوں وضو کے لیے جائے, اس سے نشاط اور انرجی بڑھ جاتی ہے انسان کے اندر, ٹھیک, انرجی بڑھ جاتی ہے ٹھیک. تو وضو کر لے, یہ ایک طریقہ ہے آپ کو پھر سے وہ جو اگر ہمبستری کرنا ہے تو وضو کرنا ایک طریقہ ہے. اسی طرح
غسل کرنا بہرحال لیکن افضل ہے، اگر آپ غسل کر سکتے تو افضل ہے، لیکن ہر بار کسی کی حالت ساتھ نہ دے، پانی، ماحول، معاشرہ، سردی، گرمی، صحت، بہرحال کچھ بھی ہو سکتی ہے، لیکن وضو تو بہرحال میں سمجھتا ہوں اٹ از مطلب بہت آسان، ٹھیک آپ جو ہے اس کو کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے جمع کب کرنا افضل ہے، تو آپ نے فرمایا ترمیزی کی روایت ہے، جو شخص جمعے کی رات، جمعرات جب گزر جاتا ہے جمعے کی رات آتی، جمعے کی رات اپنی بیوی کے ساتھ سوئے، صبح اٹھ کر خود بھی غسل کرے اور اپنے بیوی کو بھی کرائے، مطلب رات میں ہم بستر ہی گئے جس کی وجہ سے بیوی پہ بھی غسل واجب ہو جائے، اس کے بعد جلدی سے مسجد جائے، خطبے سے پہلے مسجد میں پہنچے، خطیب کے نزدیک بیٹھے، غور سے اس کی باتوں کو سنیں اور پھر گھر لوٹ آئے، تو اس کو ہر قدم کے بدلے، یہ صحیح روایت ہے، ایک سال کے روزے اور ایک سال کے قیام کا ثواب ملے گا، ترمذی کی صحیح روایت ہے۔ تو کب افضل ہے کرنا ہم بستری، دیکھیے شریعت بتا بھی رہی ہے آپ کو، جمعے کی رات ہے نا، لیکن ایک سوال آتا ہے جمعے کی رات کے علاوہ کیا؟ دیکھیے اس معاملے میں کوئی ممانعت نہیں، لیکن اب ایک انسان ہے وہ روز نہیں چاہتا ہے، مہینے میں بھی نہیں چاہتا تو کم از کم جمعے کو، تو اس لیے کہ اس سے ہوں گا یہ کہ آپ اس ثواب کے مستحق ہوں گے، لیکن صحت، معاشرہ، طبیعت یہ ہو سکتا ہے، بڑھاپا، بیماریاں الگ بات ہے، لیکن جو کر سکتا ہے تو ضرور کرے، اس لیے کہ اس سے بینیفٹ کتنے دیکھیں نا، ثواب دیکھیے نا، سال کے روزے اور سال کا قیام، ٹھیک، تو بہرحال چاہے تو اٹھا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے انسان اگر جمع کر لے تو جو ہے اس کے بعد جو ہے غسل کرنا واجب ہے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے، غسل کرنا اس لیے کہ اس کے بعد اس کو عبادتیں کرنا ہے، بہت ساری نمازیں ہیں وہ، ٹھیک، اس کو غسل واجب ہے، ٹھیک، اور یہ افضل ہے یاد رکھیے کہ وہ سونے سے پہلے غسل کر لے، ٹھیک، اگر سونے سے پہلے غسل نہ کر سکے تو اٹھنے کے بعد غسل کرے، یہ دونوں ہی باتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، یاد رکھیے، ٹھیک۔ اسی طرح میاں بیوی اکٹھے غسل بھی کر سکتے ہیں، یاد رکھیے اکٹھے، اس لیے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے میرے ساتھ رات گزارتے، اس کے بعد ہم کو غسل واجب ہوتا، ہم دونوں غسل کرتے، ایک بردت سے کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی کرتے، اس لیے کہ بلال رضی اللہ عنہ دے چکے ہوتے تھے فجر، جلدی جلدی کرتے، مطلب اس سے پتا چلا آپ ہم بستری کے بعد سو جاتے، اس کے بعد اٹھ کے غسل کرتے، ٹھیک، جلدی کرتے، تو میں کہتی کچھ پانی میرے لیے بھی چھوڑ دیجیے، اور ہمارے ہاتھ ایک دوسرے کو اس ٹب میں ٹکراتے، اس سے یہ بات کا بھی ازالہ ہوگا، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ عورت کا پانی میں ہاتھ چل جائے تو پانی ناپاک ہو جاتا ہے، یہاں تو آپ ہم ساتھ نہا رہے ہیں، ایک ہی برتن میں ہاتھ ڈال رہے ہیں، عائشہ کہہ رہی رضی اللہ عنہا کہ میرے ہاتھ سے آپ کے ہاتھ ٹکراتے اور میں کہتی تھوڑا پانی چھوڑ دو، تو وہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پانی ناپاک نہیں ہوتا عورت کے ہاتھ ڈالنے سے، ٹھیک۔ اسی طرح ایک روایت آتی ہے جو معاویہ بن حیدر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نسائی کی روایت ہے، میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنے ستر کن کن سے چھپائے اور کن کن سے کھولے، کس سے چھپانا کس سے کھولنا ہے، تو آپ نے فرمایا اپنی بیویوں اور اپنے لونڈیوں کے اولاد سب سے حفاظت کرو، اپنی بیوی اور لونڈیوں کو چھوڑ کر اپنی شرمگاہ کی حفاظت سب سے کرو، تو اسے پتا چلا اگر ساتھ نہاتے ہوئے شرمگاہ بھی دکھ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ دیکھ حدیث میں کیا ہے، اپنی بیویوں اور لونڈیوں کو چھوڑ کر شرمگاہ کی حفاظت سب سے کرو، مطلب بیویوں اور لونڈیوں سے شرمگاہ کی حفاظت نہیں ہے، اگر وہ دیکھ لے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے اندر، کیونکہ نہانے میں ہو سکتا ہے دکھ جائے، ٹھیک، اس لیے وضاحت کے لیے میں نے یہ بات بہرحال آپ کے سامنے رکھ دی۔ اسی طرح جو ہے اب انسان نے ہم بستری کی اور سونا چاہتا ہے تو کیا کرے، مطلب غسل نہیں لینا چاہتا ہے، صبح لیں گا فجر سے پہلے غسل لیں گا تو کیا کرے، تو یاد رکھیے تو وہ سو جائے، لیکن سونے سے پہلے آپ نے فرمایا کہ وضو کر لے، تو آپ کو ہم بستری کر کے سونا ہے، ٹھیک ہے، ایک بار، اور آپ فجر میں فجر سے پہلے کرنا چاہتے ہیں تو آپ صرف وضو کر کے سو جائے، اس لیے کہ نسائی کی روایت ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حالت جنابت میں کھانے کا ارادہ کرتے یا سونے کا ارادہ کرتے تو آپ جو اپنی شرمگاہ دھوتے اور نماز کی طرح وضو کرتے، دو کام کرنا آپ، شرمگاہ کو دھونا ہے اور نماز کی طرح وضو کرنا۔ اس معاملے میں جو طبی فائدے کی چیز ہو سکتی ہے وہ یہ ہے، میڈیکل بینیفٹ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اگر ارادہ کر رہے ہیں آپ سونے کا ہی، تو آپ اگر پیشاب کر سکتے ہو تو کر لیں، اس لیے کہ میں نے ایسا پہلے کہا تھا مرد کی شرمگاہ کے اندر منی نکلنا اور پیشاب نکلنے کا راستہ ایک ہی ہے، ایسا ہو سکتا ہے کہ جب انسان ہم بستری کرے اور منی خارج ہو اور کچھ حصہ رہ جائے تو مختلف قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں، تو جس کا سب سے بہترین حل ہے انسان یورینیٹ کر لے، پیشاب کر لے، تو وہ منی مکمل نکل جاتا ہے نالی سے اور وہ نالی جو ہے صاف ہو جاتی ہے، تو بہرحال طبی ایک بینیفٹ یہ ہو سکتا ہے، تو آپ پیشاب کر لیں، وضو کریں، اور آپ سن کی حدیث ہے کہ آپ شرمگاہ دھوتے، واش کرتے اس کو، دھوتے اور اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ وضو کر کے سو جاتے، تو آپ میں سے کچھ لوگ یا ہم میں سے کچھ لوگ سونا چاہتے ہیں سو بھی سکتے ہیں۔ یہ غلط فہمی کا ازالہ اس میں اس حدیث میں یہ ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جب تک انسان ہم بستری کر کے غسل نہیں کریں گا وہ حرام کاری میں رہیں گا، وہ لعنت میں رہیں گا اور شیطان اس پہ حاوی ہو جائیں گا، کوئی بات نہیں ہے، آپ فجر سے پہلے اٹھ جائیے اور کر لیں، اس میں کافی۔ اسی طرح ایک سوال جو ہم بستری کیا صرف رات میں کر سکتے، چونکہ میں رات کی باتیں کر رہا ہوں جب سے، نہیں، اس کے تعلق سے کوئی دن اور کوئی رات کی قید نہیں ہے، جیسا کہ ایک روایت آپ نے فرمایا کہ کوئی عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفل روزے نہ رکھے،
دوسری ایک حدیث سنی، آپ سن فرمایا جب کوئی نوجوان کسی عورت کو دیکھے جس پہ جس کی طرف اس کا دل مائل ہو جائے تو وہ اپنے گھر فوراً جا کے اپنے بیوی سے وہ کام کر لے، اس لیے کہ اس کے پاس جو ہے اس عورت کے پاس اس کے پاس بھی وہی ہے، تو ظاہر سی بات ہے بار بار رات میں ہی دیکھ کے نہیں آئیں گا، دن میں بھی دیکھ سکتا اور آ جائے گھر پر، ہے نا؟ اس سے میں جو بات نکال رہا ہوں وہ یہ ہے، پہلی کہ روزے نفل روزہ عورت مرد کی اجازت سے مطلب اپنی شوہر کی اجازت کے بغیر نہ رکھے، کیوں؟ اس لیے ہو سکتا ہے اس کو ضرورت محسوس ہو اور آپ روزے سے ہو تو مشکل ہو تو پوچھ لے، اس سے پتہ چلا دن میں بھی کر سکتا ہے۔ دوسری روایت وہ جس میں آپ نے فرمایا جب کسی لڑکی کو دیکھے اور انسان کا دل اس طرف جائے تو فوراً اپنے گھر جائے، اس لیے کہ جو اس کے پاس ہے اس کی بیوی کے پاس بھی ہے، تو اسے پتہ چلا دن میں بھی کی جا سکتی ہے، یاد رکھیے، لیکن رات میں بھی آپ کر سکتے ہیں، اور بہتر ہے اس لیے کہ انسان تمام مصروفیات سے فارغ ہو کر رہے، لیکن پھر بھی شریعت نے کوئی پابندی نہیں لگائی تو میں کون ہوتا ہوں پابندی لگانے والا، لہٰذا آپ کو اس کی اجازت ہے۔ تو یہ سوال کب کر سکتے، دن رات صبح اور شام، آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس اپنی نمازوں کی احتیاط اور پابندی کا دیکھیے کیا معاملہ ہے، کہ غسل کرنے کا وقت ملے، نمازوں کو جانے کا آپ کو وقت ملے، وہ بہرحال آپ کا اپنا معاملہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وضو کے تعلق سے جو بات آتی ہے وہ یہ ہے کہ وضو کرنا جو ہے سونے سے پہلے یہ سنت موقعہ ہے، یاد رکھیں۔ اس کے علاوہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اس کے تعلق سے فرماتی اور کہتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی حالت میں رات گزارتے، اتنے میں حضرت بلال تشریف لاتے اور اذان کہتے ہیں اور آپ کھڑے ہوتے اور غسل فرماتے، میں ان کے سر سے پانی گرتا ہوا دیکھتی، رسول اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی نہاتے ہوئے کر دیکھتی تھی کہ آپ تشریف لے جاتے، کچھ دیر بعد مجھے آپ کی آواز فجر نماز کی سنے آتی دیتی، پھر آپ روزہ رکھتے، ٹھیک۔ تو اسے پتہ چلا ایک آدمی رمضانوں میں اپنی بیوی سے ہمبستری کر سکتا ہے، اس کے سو کر سحر، سمجھے، سحر جنابت کی حالت میں کر سکتا ہے، لیکن وضو ضروری ہے، وضو کہ تو کھانے اور سونے سے پہلے رسول اللہ شرمگاہ دھوتے اور وضو کرتے، وضو کر کے آپ کھانا کھا سکتے ہیں مطلب سحر کر سکتے ہیں، اس کے بعد غسل کر کے آپ فجر کے لیے جائیے۔ بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ رمضان میں کیا، تو پتہ سر رمضان میں بھی ہمبستری حلال ہے، یہ بات اس لیے میں نے خاص رکھی، بہت سے لوگ کہتے ہیں رمضان میں ہمبستری کرے تو اولاد نافرمان پیدا ہوتی، اس لیے کہ یہ فرمانبرداری کا مہینہ ہے، اور آپ شادی کر رہے ہیں رات میں یہ کر رہے تو اس سے کیا فرمانبرداری ہوئی۔ ایک بار میں چھوٹا تھا جب میں نے بات سنی تھی، کچھ خواتین بیٹھی تھی اور کہا کہ ایک آدمی کا نکاح ہوا، اس کا نکاح ہوا 26 کے اثر میں، مطلب 26 رمضان کی اثر میں، مطلب رات میں خدر، ہندوستان کے اعتبار سے اس رات خدر تھی، ٹھیک، ویسے خدر تو 21, 23, 25, 27 اور 29 میں سے ایک ہے، لیکن ہندوستان میں 27 ہے۔ سب عورتیں آپس میں بات کری، آج کیا کریں گی یہ دونوں، عبادت کریں گے یا کیا کریں گے آپس میں، تو اسے بولی عبادت میں کہاں دن لگنے والا ان کا، بولے آج رات میں، آج تو گئی اس کی رات برباد ہوگی لیکن اس کی اولاد نافرمان ہوگی۔ دوسری بولنے لگی نہیں صرف اولاد نافرمان نہیں، ان کی دیکھنا تھوڑے دن میں طلاق ہو جائیں گی، عبادت کے مہینے میں شادی طلاق ہو جائیں گی ان کی، استغفر اللہ۔ اندازہ لگائیے جس شریعت نے ہم بستری کو بھی صدقہ کہا، اور صدقہ یہ بھی عبادت ایک قسم کی، ثواب دیتا ہے نا، آگے میں تفصیلات رکھ رہا ہوں انشاءاللہ۔ تو رمضان میں کوئی ممانعت نہیں ہے، نہ شادی کی ممانعت نہ ہم بستری کی ممانعت، ہاں فجر کے لیے آپ کو غسل واجب ہے، سحر کے لیے نہیں ہے، تو سحر کر لیجیے، فجر کے لیے غسل کیجیے اور جائیے، ٹھیک۔ اسی طرح پانی اگر نہیں ہے اور سونا چاہ رہے آپ، تو بحقیق ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم بھی کیا، تو آپ تیمم کر کے سو جائیے، ٹھیک، پانی نہیں ہے آپ کے لیے وضو کے لیے تو آپ تیمم کر کے سو سکتے، شرمگاہ دھو لیجیے، تیمم کیجیے، اور اگر پانی بالکل بھی نہیں ہے تو شرمگاہ بھی نہیں دھو سکتے، آپ تیمم کر لیجیے اور سو جائیے، ٹھیک۔ اسی طرح اگر سونے سے پہلے غسل کر لے، غسل جنابت افضل ہے، نہ کر سکتے اٹھنے کی بات کریں۔ اب انسان ہم بستری کب نہیں کریں گا، کہاں نہیں داخل ہوں گا بتا دیا، اب کب ہم بستری نہیں کریں گے، یہ حلال عمل کب نہیں کریں گا، مطلب حلال عمل حلال جگہ پر کب نہیں کریں گا، وہ حلال عمل حرام جگہ پہ تھا جو دبر میں تھا۔ اب حائضہ عورت سے جمع کرنا حرام ہے، ٹھیک، حائضہ عورت سے، یہ با مسئلہ بہت سے لوگوں کو پتا نہیں ہوتا ہے، اور لوگ حائضہ عورتوں سے جمع کر لیتے ہیں ہم بستری، یہ بہت سنگین جرم ہے، یاد رکھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تعلق سے بہرحال قرآن نے خود کہا اور فرمایا جو ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 اس کی آیت نمبر 222 میں اللہ نے فرمایا اور کہا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، یہ تم سے سوال کرتے ہیں حیض کے تعلق سے، قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ، اللہ رب العزت فرماتا اور کہتا ہے یہ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں، کہہ دیجئے کہ گندگی ہے، حیض کے دنوں میں تم عورتوں سے الگ ہو جاؤ، ان کے قریب نہ آؤ یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو حیض کی حالت میں آپ ہم بستری نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے، جو ہے غسل کر لیں اور اس کے بعد ہم بستری کریں، ایسا حائض عورت ہے حیض ختم ہوا غسل کر لے پھر ہم بستری، زیادہ بینیفیشل زیادہ فائدہ مند ہے، ٹھیک۔ اسی طرح حائضہ عورت سے اگر کوئی جمع کر لے تو یہ حرام ہے، اس کی دلیل میں نے آپ کو پہلے رکھ دی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص حائضہ سے ہم بستری کرے، دبر میں داخل ہو
اور کاہن کے پاس جائے اس نے اس چیز کا انکار کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہے، کتنا سخت جرم ہے. دوسرا، جو حیض کی حالت میں بیوی سے ہمبستری کرے اس کا کفارہ آدھا نصف دینار یا ایک دینار ہے، دینار اور دینار سونے کا سکہ ہوتا تھا، اور ایک دینار چار گرام کا اور نصف دینار دو گرام سونا ہوتا ہے، تو یہ صدقہ دینا پڑے گا، 2 grams of gold اور 4 grams of gold. ٹھیک، اگر آپ نے یہ کام کیا کہ آپ نے بیوی سے اس حالت میں ہمبستری کی، اگر یہ بھی نہ ہو تو جو کچھ صدقہ کر سکتے کیجیے. ایک غلط فہمی جا ہوتی ہے، وہ اس کا ازالہ یہاں کر رہا ہوں، ضروری ہے، کہ ایک ترمذی کی ایک روایت، لیکن یاد رکھیے روایت صحیح نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ اگر ہم حیض کی حالت میں کوشش اگر اپنی بیوی سے ہم بستری کرے تو اولاد ہجڑا پیدا ہوتی ہے، اور ہر ہجڑا شیطان کی اولاد ہے، یہ روایت بالکل صحیح نہیں ہے. لیکن یہ بات میڈیکلی پروفڈ ہے کہ حیض کی حالت میں بھی جو ہے حمل ٹھہر سکتا ہے، یاد رکھیے، بہت ناممکن جیسے لیکن ہو سکتا ہے، ایسی اب نارملٹیز ہو سکتی ہے کہ ٹھہر جائے، ٹھیک، ناممکن جیسی چیز نہیں، ویسے ہوتا نہیں لیکن ہو سکتا ہے، یاد رکھیے. تو آپ جو روایت ہے کہ ہجرا ہے، بہرحال یہ روایت صحیح نہیں ہے، لیکن یہ بہت سنگین جرم ہے اور ہم کو اس سے قطعاً اس کے قریب جانے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے. جو ہے نسائی کی روایت ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک آدمی کے بارے میں روایت نقل کرتے ہیں کہ جو حیض کی حالت میں بیوی سے ہم اس طرح جمع کرنے کے تعلق سوال کر رہا تھا، تو آپ نے فرمایا اس کا کفارہ نصف دینار یا ایک دینار ہے، اور ایک دینار سونے کا 4 grams کا سکہ ہوتا تھا. ٹھیک ٹھیک. اسی طرح اب حائضہ عورت سے پھر کیا کیا جا سکتا ہے، کہاں تک فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، تو آئیے اس کے تعلق سے بات سن لیجئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، جمع کے علاوہ ان سے سب کچھ کرو، ہم بستری کے علاوہ سب کچھ کر سکتے. دوسری روایت جو بخاری کی، آپ نے فرمایا اور کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم عورتوں کو، مطلب امہات فرما رہی ہے کہ ہم عورتوں کو، مطلب اپنی بیویوں کو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ماہواری کے ایام میں حکم فرماتے تھے کہ وہ اپنا ایزار سختی سے باندھ لے، شرمگاہ کو اچھے سے کپڑے سے چھپا لے، باندھ لے، اور پھر اس کا خاوند اس کے لیے لیٹے، اور کبھی کہتے کہ مباشرہ جمع کے علاوہ سب کچھ کرے. مطلب خاوند اپنے بیوی کے ساتھ صرف شرمگاہ کو اچھے سے باندھے، اس کے علاوہ تمام فائدہ اٹھا سکتا ہے، بوسو کنار کر سکتا ہے، ساتھ لیٹ سکتا ہے، چھو سکتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، سوائے ہم بستری کو چھوڑ کر تمام فائدے اٹھا سکتا ہے. اور جو آیت نے کہا تو ان سے دور رہو، وہ دوری سے مراد یہ سیکشول دوری، یاد رکھیے، جنس قائم مت، مطلب ہم بستری مت قائم کرو، وہ دوری ہے نہ کی، کیونکہ آپ نے یہ عمل کیا اور آپ سے بھی بہت ساری باتیں ثابت ہوتی ہے. ٹھیک. اسی طرح عورت کے پاک ہونے کے بعد انسان جو ہے اس سے کب جمع کر سکتا ہے، تو عورت جب پاک ہو جائے، مطلب اس کا حیض کا خون رک جائے، اس کے بعد وہ غسل کر لے، تو اس کے بعد بہرحال پھر آپ جو ہے اپنی بیوی سے جو ہے ہم بستری جو ہے بہرحال کر سکتے ہیں. اسی طرح جو ہے نیت میاں بیوی کے نکاح کے اندر کیا ہو، ٹھیک، کہ ایک انسان نکاح کر رہا ہے تو اس کی نکاح کے اندر نیت کیا ہو اپنی بیوی سے جب وہ نکاح کر رہا ہے. ہاں، دوسری ایک بات بہرحال چھوٹ گئی تھی، وہ یہ کہ نفاس والی عورت سے بھی ہمبستری کرنا بہرحال جائز نہیں. نفاس مطلب حیض وہ خون ہوتا ہے جو مہینے کے کچھ مخصوص ایام میں آتا ہے، مینسس جس کو کہتے ہیں، اور نفاس وہ خون ہوتا ہے جو اولاد کی پیدائش کے بعد آتا ہے، اور وہ بھی اس کی بھی ایام مختلف ہو سکتے ہیں، عورتوں کے مختلف کیفیات حالات فزیکل معاملات کے اعتبار سے وہ 10 دن بھی ہو سکتا ہے، اور 40 دن اپ ٹو 40 ڈیز بھی ہو سکتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ 40 ڈیز ہی ہو. تو نفاس اور حیض کی حالت میں وہ نہیں کر سکتا، بس دو ہی حالت ایسے ہیں. ٹھیک. اسی طرح جو ہے شوہر اگر بیوی کو ہم اس طریقے بلائے تو بیوی کا کام ہے کہ اس کو انکار خطا نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب اگر تمہارا شوہر تمہیں اونٹ کے اوپر جو ہوتا ہے نا رکھا ہوا ٹریولنگ کرتے، اگر وہاں بھی بلائے ہم بستری کے لیے تو تم کو جانا پڑے گا، تو عورت انکار نہ کرے. اس لیے اگر انکار کریں گی تو اس کے نقصانات پھر بہت سارے ہو سکتے ہیں مرد کو، اور وہ پھر مختلف جگہوں پر آپ کو چھوڑ کر نکل سکتا ہے کہ بھائی اس بیوی سے تو میرا اطمینان نہیں ہو رہا. مطلب شرعی اسے تو الگ بات ہے، آپ بیمار ہے، آپ کو حیض ہے، آپ نفاس کی حالت میں، شوہر کو نہیں پتا، یا آپ کی تندرستی نہیں ہے، صحت نہیں ہے، آنکھ میں تکلیف ہے، پیر میں تکلیف، وہ الگ بات ہے، آپ نہیں کر، لیکن عام حالت میں انکار نہیں کرنا چاہیے. ایک دوسری بات میں آپ نے فرمایا، اگر کوئی خاوند اپنی بیوی کو بلائے اور وہ انکار کر دے آنے سے، تو اس پر جو ہے اللہ کی فرشتوں کی لعنت ہوتی ہے، اور حورے جو جنت میں اس شخص کے لیے اگر وہ جنتی ہوں گی تو وہ بھی اس پہ لعنت بھیجتی اور کہتی ہے اے خاتون، یہ تھوڑے دن کے لیے تیرے نکاح میں، پھر تو ہمارے پاس آنے والا ہے، اسے تکلیف نہ پہنچا. ٹھیک ہے. تو یہ بات بڑی اہم ہے کہ عورتیں خامخواہ، چونکہ آج کل عورتیں ہوتی ہیں کہ نہیں بھائی میرا دل نہیں ہے، ایسا نہیں، اس لیے کہ نکاح کے ایک اہم مقاصد میں سے یہ کہ انسان اپنی تسکین وہ کرے، اور ہو سکتا ہے اس نے باہر کچھ دیکھ لیا ہو، اسے ضرورت ہو اور آپ سمجھ نہیں پا رہے ہو ضرورت کو، تو ضرور جو عورت خاموخواہ، ہاں ریزن کوٹ کرے اور اس کے بعد رک جائے، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن خاموخواہ اس کو وہ نہ کرے. اسی طرح نکاح میں میاں اور بیوی کی نیت کیا ہو، یہ ہم بستری میاں بیوی کی نیت کیا ہو، یہ بھی ہم کریں. نیت بڑی اہم چیز ہے نا، انما العمل بالنیات، اعمال کا انحصار نیتوں پر ہے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں کا نکاح اگر کر رہے ہیں تو نکاح میں یہ نیت ہو کہ اللہ جو ہم گناہ سے بچنے، حرام سے بچنے، اور تیری حلال کردہ چیز کو اختیار کر رہے ہیں.
گناہ زنا سے بچنے, حرام کاریوں سے بچنے کہ انسان خود کر لے اور جو ہے تیری حلال کردہ چیز کو اپنا رہے, اور اس کے ذریعے نیک اولادیں پیدا ہوں گی جو ہم تیری راہ میں تیرے دین کی راہ میں جو ہے اس کو جو ہے لگائیں گے. یہ نیت ہونا چاہیے انسان کی ہم بستری سے پہلے, اور اس کا بھی ثواب ہے. آئیے روایت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سے بعض صحابہ نے پوچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مالدار صحابہ صاحب ثروت لوگ جن کے پاس مال و دولت ہے, یہ نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ زکوٰۃ دیتے ہیں, جہاد پہ مال خرچ کرتے ہیں جو کہ ہم سے زیادہ ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذکر بتایا اور کہا یہ ذکر تمہارے لیے صدقہ ہے, اس کا اجر ملے گا. تو صحابہ میں سے کچھ لوگوں نے کہا اللہ کے رسول کیا ذکر کرنے کا بھی صدقہ ہے؟ تو آپ نے کہا ہاں اس کا بھی صدقہ ہے, اور کہا تسبیح کرنا صدقہ ہے, لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے, نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے, برائی سے روکنا صدقہ ہے, حتیٰ کہ اپنی بیوی سے ہم بستری کرنا بھی صدقہ ہے. تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ہم تو اپنا فائدہ اٹھا رہے ہیں وہاں, اپنی خواہش پوری کر رہے ہیں ہم بستری کر کے, اور اس کا بھی ہم کو ثواب ملے گا. تو کہا ہاں اگر تم زنا کرو تمہیں شریعت سزا دیتی ہے؟ تو کہا سزا دیتی ہے. تو کہا پھر جب تم حلال طریقے سے وہ کام کرتے تمہیں ثواب بھی دیتی ہے, جب حرام کرو تو سزا ہے تو حلال کرو تو ثواب بھی ہے, تو یہ بھی صدقہ ہے. دیکھیے کتنا پاکیزہ دین ہے. تو بہت سے لوگ جو کہ رمضان میں عبادت کے خلاف, تو پھر یہ کیا ہے, صدقہ ہے نا؟ یہ بھی تو یہ کوئی گناہ ہے کیا, کوئی حرام کام ہے کیا؟ تو لوگ پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں ذہن میں بہرحال رکھتے ہیں. اسی طرح گھر میں غسل خانہ ہونا یہ بھی واجب ہے, یاد رکھیے. تو اس کے لیے بہرحال انسان دھیان دے. دیکھیے آئیے آپ سن کیا فرماتے ہیں, ترمذی کی روایت آپ نے فرمایا, حضرت جابر رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی آپ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں جو انسان اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنی بیوی کو حمام میں داخل نہ کرے. حمام سے مراد کامن حمام, جو پبلک حمام ہوتے ہیں, حمام میں داخل نہ کریں. دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. آگے فرماتے ہیں جو کوئی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے, بات بڑی اہم ہے اس لیے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان کی بات ہے, رکھتا ہے وہ حمام میں کپڑا باندھے بغیر داخل نہ ہوں. اس لیے کہ میں نے کہا نا زمانے لوگ حمام میں ننگے داخل ہوتے تھے, آج بھی بہت سے حمام میں جہاں لوگ مرد رہتے, ارے مرد تو ننگے داخل ہوتے. تو کہا کوئی مرد حمام میں بغیر کپڑا سطر ڈھاکے کے داخل نہ ہوں جو اللہ اور رسول پر ایمان رکھتا ہے. پھر آگے فرمایا ہاں میں کپڑا باندھے میں داخل نہ ہوں, اور جو کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے وہ کسی ایسے دسترخوان پر نہ بیٹھے جس پر شراب رکھی ہوئی ہو. تو عورت کے لیے کامن باتھ روم حرام ہے, مرد کے لیے کامن باتھ روم صرف ستر ڈھاک کر حلال ہے, اور شرط ہے کہ وہاں اندر بھی لوگ ستر ڈھاکے بھی, ورنہ آپ بولے میں تو ڈھاکا ہوں لیکن وہ تو ننگے ہیں نا, آپ نہیں جا سکتے پھر, وہ تو غلط کام کریں. اس لیے کہ مرد کے لیے مرد کی شرمگاہ دیکھنا حرام ہے, عورت کے لیے عورت کی شرمگاہ بھی دیکھنا حرام ہے. ٹھیک, بہرحال دوسری بات, ام دردہ رضی اللہ عنہا ایک مرتبہ راستے سے جا رہی تھی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملے. آپ نے ان سے پوچھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ام دردہ کہاں سے آ رہی ہو, کہاں گئی تھی؟ تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حمام سے آ رہی, مطلب کامن باتھ روم یوز کر کے آ رہا ہوں پبلک. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت نے میری جان ہے, کوئی عورت ایسی نہیں جو اپنے ماں مطلب والدین اور خاوند ان دو کے حمام کے گھر کے علاوہ اگر اپنے کپڑے اتارے مگر یہ کہ یہ اپنے اور اپنے رب کے بیچ کے سارے پردے چاک کر دیتی ہے, اپنے اور اپنے رب کے بیچ میں سارے معاملات تو ختم کر دیتی ہے. جو عورت اپنے باپ کے گھر کے علاوہ اور اپنے شوہر کے گھر کے علاوہ کپڑے اتارنے کی عورت کو اجازت نہیں ہے. کہا جو عورت اپنے باپ کی اور ماں کی مطلب اپنے مائی کی اور سسرال کے علاوہ اگر کپڑے اتارتی, چونکہ ام دردہ پبلک باتھ روم میں گئی تھی نا, وہاں کپڑے اتاری ہو, نہائے بغیر کپڑے کیسے اتاریں گے, کپڑے اتارے بغیر نہا کیسے سکیں گا؟ تو کہا خاص میں اس ذات کی سے میرے ہاتھ میں جانے کوئی عورت اپنے شوہر اور اپنے ماں کے گھر کے علاوہ اگر کپڑے اتارتی ہے تو اللہ اور اس کے بیچ کے سارے پردے چاک کر دیتی ہے. یہ ان عورت کے لیے بالخصوص ہے کہ عورت خاموخواہ گھر سے باہر نہ نکلے, خاموخواہ نہ جائے. بہت سی عورتیں شادیوں میں جاتی ہیں اور ہالس کے اندر کپڑے بدل رہی ہیں, درست نہیں ہوں گا, کیسے آپ کی اجازت ملیں گی؟ ہاں کیا فرمایا آپ سے, کپڑے نہیں اتار سکتی عورت, اس لیے کہ بہت رسک ہے. اور کتنی احتیاط کے ساتھ حدیث اندازہ لگا لیجیے آپ, کتنی احتیاط اس حدیث کے اندر. آج اکثر جو عام لوگوں کے ساتھ بھی اسکینڈلس ہو رہے وہ اسی وجہ سے ہو رہے, وہ بد احتیاطی کر رہے, کپڑے اتار رہے, کیمرے لگے ہوئے ہر طرف, نیٹ پہ اکثر جو فوٹوز آ رہی ہے جو لوگ بدنام ہو رہے ہیں وہ ایکچولی بےچارے برے لوگ نہیں ہوتے ہیں, بہت سی بار صرف ان کو کیپچر کر لیا جاتا ہے. احتیاط دیکھی کیسی بتا دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ہم باہر گئے پھر ہوٹل میں نہانا کیسے, نہیں کپڑا اپنا سطر ڈھاک کر نہیں, عورت بھی اپنا سطر دوپٹہ باندھ لے پورا, اور پھر نا سمجھ رہے ہیں بات کو, ضرورتیں ہو سکتی ہے, حل نکالنا وہ ایک الگ چیز ہے. ٹھیک ہے, تو بہرحال اس معاملے کو سمجھے. اسی طرح میاں بیوی جب ملتے ہیں تو اس کے بعد جو ان میں وہ عمل ہوتا ہے اس کے بارے میں بات کرنا شریعتاً حرام ہے, یاد رکھیے. بہت سے لوگ ڈسکس کرتے ہیں, بہت سے لوگ ڈسکس نہیں کرتے تو بہت سے لوگ ان سے پوچھتے ہیں کیا ہوا بھائی, بہت سے لوگ پوچھتے ہیں. اب شادی ہو کسی کی تو ہر آدمی جو آفس میں آ رہا ہو, کیا ہوا بھائی, اور یہ راز کھلنا اتنا سخت جرم ہے. پہلے میں اس کا جرم رکھتا ہوں اور بعد میں ہمارے سماج میں کچھ وضاحتیں رکھتا ہوں.
اتنا بڑا جرم ہے کہ آپ سلم فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے برا شخص وہ ہوں گا جو اپنی بیوی کے پاس آتا ہے اور اس کے پاس وہ آتی ہے اور پھر یہ باتیں دونوں جو کرتے ہیں جا کر اپنے اپنے دوستوں میں بولتے ہیں، یہ اپنے دوستوں میں اور وہ اپنی سہیلیوں میں۔ اللہ کے نزدیک روز قیامت سب سے برا آدمی، سب سے بری عورت وہ ہوں گے جو دونوں ساتھ آتے ہیں، ساتھ سوتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں جو ان کے لیے حلال ہے، الگ ہونے کے بعد یہ اپنے دوستوں میں اور اپنی سہیلیوں میں بیان کرتی، سب سے برا آدمی، سب سے بری عورت وہ ہے۔ لیکن آج تمہارے پاس بہرحال یہ ایک دم کامن فنومینا ہے، بلکہ ہمارے پاس یہ غلط فہمی تو یہ ہے کہ ولیمہ تب حلال ہوں گا کہ اگر ہمبستری ہوئی تو، تو وہ صبح جب ولیمے میں آتا دوست یا رشتہ دار بولتے حلال ہے کیا ولیمہ؟ اندازہ لگائیے بے شرمی اور بھائی کو شیطان نے کیسا لیگلائز کر دیا۔ رسول اللہ فرما رہے لعنت ہے سب سے زیادہ برا انسان وہ ہے روز قیامت، سب سے برا وہ ہے، سب سے برا شخص، سب سے برا سمجھتے ہیں نا، سب سے برا، سب سے گھٹیا۔ اور ہم پوچھ رہے ہیں ایک دوسرے سے، ارے یہ پوچھنا تو چھوڑ دیجیے، میں ایک واقعہ سناتا ہوں آپ کو۔ صرف ایک صاحب تھے، ان کا نکاح ہوا، نکاح ہونے کے بعد وہ بڑے پریشان نظر آئے، باتیں آ جاتی ہے بہرحال پھر پہنچ جاتی ہے، اڑتے اڑتے آ جاتی ہے، لوگ بیان کرتے ہیں۔ ہوا یہ کہ ان کے بیوی کے ذہن میں بھی یہ بات تھی کہ نکاح تب تک حلال، ولیمہ جب تک حلال نہیں ہوتا جب تک ہم بستری نہ ہوئی ہو۔ انہوں نے دوسرے دن اپنی والدہ کو شادی کے ایک مہینہ دو مہینے بعد بول دی کہ جو تم نے کھائے تھے نا ہمارے ولیمے میں آ کے جب حرام تھا بولے ہو۔ ماں کو غصہ آ گیا، مطلب ساس لڑکی غصہ آ گیا، ہاں داماد نے حرام کھلایا، ٹھیک ہے بولے، پوری پنچ بیٹھ گئی۔ پنج بیٹھ کر اس عورت نے جو لڑکی کی مائیں آ کر کہا کہ وہ ولیمہ حرام تھا، اس نے حرام کھلایا ہم کے کمینے نے بولے۔ اب وہ مرد وہ لڑکا کیا بولے گا، پنج بیٹھا ہوا نیچے منڈی کر کے، کتنی بے شرمی ہے۔ سب سے پہلی چیز یہ بات یاد رکھیے، مرد اور عورت کا جب پہلی بار ملتے ہیں میاں اور بیوی، وہ عمل جس عمل کے تعلق سے آپ پوچھ رہے ہیں وہ ہونے کے بعد ولیمہ حلال ہوا نہیں ہوا، وہ عمل کبھی کبھار پہلی رات ہونا پاسبل ہوتا ہی نہیں ہے۔ دس از سم تھنگ نیچرل، یہ بہت قدرتی بات ہے۔ اس لیے کہ میں نے کہا نا مرد اور عورت کو میکینیکل مشین نہیں ہے کہ یہاں سے یہ لا اور یہاں فٹ کر دیا تو ایگزیکٹلی فٹ ہو جائیں گے، دے آر ناٹ میکینیکل، وہ ہیومن بینگس ہیں، اس میں بہت ساری مسئلے ہوتے ہیں، مصلحتیں ہوتی ہیں، عمر ہوتی ہے، ایج گروپ فیکٹر ہوتا ہے، جس کو فزیکل فیکٹرس ہوتے ہیں، جسمانی فیکٹرس ہو سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ ان سب کو ہمیں کنسیڈر کرنا پڑے گا، اس کے بغیر آپ کیسے سوچ رہے ہیں؟ تو یہ پاسبل ہی نہیں ہوتا۔ اور ہر آدمی آ کے حلال ہے کہ حلال ہے کہ اس کا دماغ خراب کرتے ہیں، وہ کوشش کی الگ بات ہے لیکن نہ ہو پایا، اور ہوتا ہے ایسا۔ دس از سم تھنگ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے نوجوان صرف درندے اس لیے بن جاتے ہیں پہلی رات کہ ان کو یہ پتا چلتا ہے کہ یہ ضرور یہ کل حلال کرنا ہے میرے کو ولیمہ، بس ولیمہ حلال کرنا ہے تو اب کچھ بھی کرو، اپنے فریق کے ساتھ پہلی رات ہی مکمل زندگی بھر کے رشتے خراب کر لو۔ کیا سوچیں گی وہ لڑکی اپنی زندگی بھر کہ یہ کمینہ تھا، اس نے ایسا سلوک کیا پہلی رات میں؟ پاسبل نہیں ہے، تکلیفیں ہوتی ہے۔ میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، ڈاکٹر دواخانہ جانا پڑتا ہے، اس حد تک نوبتیں آ جاتی ہیں۔ اس لیے بس ولیمہ حلال کرنا ہے اپنے کو، ولیمہ حلال کرنا ہے اپنے کو، ٹھیک۔ تو میں کہتا ہوں ایسے لوگ جو سوال کرتے ہیں نا ان کو نزدیک میں ادھر آئیے بولنا، اور ایک زور سے کھینچ کے دینا حلال ہے بولنا، جاؤ حلال ہے۔ کسی کو اور سوال ہے بولنا؟ رسول اللہ فرما رہے سب سے برا شخص جو بولے، اور تم پوچھ رہے ساس کیس ڈال رہی اپنے داماد پر کہ حلال نہیں تھا، تعجب کی بات ہے، اللہ رحم کرے، کیا جہالت بولیں گے۔ کبھی توحید اور شرک پر ایسا نہیں ہوا کہ یہ شرک مشرک ہے اس لیے آپ کبھی پنج بٹھایا جائے، یہاں بٹھا رہے برابر، کیا عجیب بات ہے، کیا مطلب اس کے بارے میں غلط فہمیاں ہم میں پائی جا رہی، اندازہ لگائی۔ تو ولیمہ حلال ہے پوچھنا یہ حرام ہے، یاد رکھے، اس لیے کہ اگر وہ ہاں کہیں گا مطلب وہ بتا رہے کہ ایسا ہوا، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہیں یہ بے شرمی کی بات ہے، شریعت مجھے اس کی اجازت نہیں دیتی ہے، یاد رکھے، سمجھ رہے ہیں بات؟ اور یہ کبھی طریقہ نہیں ہے، یہ صرف حرام کاریوں کو حلال طریقے سے یا آپ کی کیے گئے عمل کو حرام طریقے سے آپ کی نیوز خبروں کو کھینچنے کا طریقہ ہے، اللہ رب العزت سے ہماری حفاظت کرے، ٹھیک۔ اسی طرح ولیمہ کرنا واجب ہے، جب میاں اور بیوی مل جائے اس کے بعد بہرحال ولیمہ کر سکتے ہیں، جیسی انسان کی استطاعت ہو جیسا معاملہ ولیمہ کرے، ٹھیک۔ یہ چونکہ نکاح کا بھی لیا میں نے اور دونوں چل رہے تھے ساتھ میں، ہمارا عام بھی چل رہا تھا نکاح والا، تو اب نکاح چونکہ ہوا تو اس کے لیے ولیمہ واجب ہے، دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن بہرحال ولیمہ وہ کر سکتا ہے، اور جیسی استاد جیسا کھانا ہو سکتا ہے بہرحال وہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح یہ غلط فہمی ہوتی ہے لوگوں کو کہ میں کتنے دن اپنی بیوی سے دور رہوں تو میری شادی ختم ہو جاتی ہے، تو یہ غلط فہمی جو پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ چار مہینے اگر ہسبینڈ وائف سے دور رہا، شوہر بیوی سے دور رہا، تو رشتہ ختم ہو جاتا۔ تو ایک صاحب تھے بےچارے، وہ باہر جاب کے لے گئے، جاب کو جانے کے جا کے آنے کے بعد چار مہینے کے اندر آ گئے،
میں نے کہا ماشاء اللہ بہت جلدی چھٹی مل گیا، کفیل چینج ہو گیا، مطلب آپ پھر سے ایک ویزا لگا رہے ہیں یا پہلے وزٹ ویزا پہ گئے تھے اب جاب ویزا ہے؟ کائے کا جاب ویزا اور کائے کا وزٹ ویزا بولے، بیوی کو کس نے بول دیا؟ دوسری عورتوں نے کہ بولے 4 مہینے زیادہ شوہر باہر رہا تو خود بخود شادی ختم ہو جاتی، جو چلائی بولے کہ 15 دن میں آنا پڑا ہے، بولے 3 مہینے ہو گئے تھے، بولے 3.5 مہینے میں پہنچ گیا، ہاں بول بول کے تھک گیا میں، ایسا نہیں ہے بول کے نہیں بولے، حضرت عمر نے بولے تھے بولے۔ تو میں نے سمجھا میرے بھائی حضرت عمر نے جو ہے ایک بار حفصہ رضی اللہ عنہ جو امہات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھی، بعد میں جب آپ خلیفہ بنے تو آپ طے کر رہے تھے کہ ایک فوجی کو کتنے دن میں چھٹی دینا چاہیے، منیمم ہاؤ مینی ڈیز چھٹی، تاکہ وہ گھر جائے۔ تو آپ نے اپنی بیٹی چکی تھی اور امہات سے تھی کہا کہ ایک عورت کتنے دن بغیر شوہر کے رہ سکتی ہے؟ تو انہوں نے کہا 4 مہینے تک درست ہے، اس کے بعد مشکل ہوتا ہے۔ تو کہا پھر فوجیوں کو 4 منتھس کے بعد کمپلسری ہالیڈے ملے گا، تو 4 مہینے کے بعد واپس جانا ہے اپنے گھر اور پھر آنا ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ رسول اللہ کا ڈکٹیشن نہیں تھا، یہ رسول اللہ کی سنت نہیں تھی، یہ تو ایک مصلحت کے تحت ضرورت کے تحت کیا گیا۔ لیکن اگر میاں بیوی دونوں راضی ہے سال بھر کے لیے 2 سال کے لیے، لیکن میں بھی اجازت دوں گا کہ آپ 4-4 سال اور 6-6 سال باہر رہے، سبحان اللہ، پھر کیوں شادی کرتے ہیں؟ اس کی تکلیف زندگی اس کو وہیں شادی کر کے رکھیے، 6 سال تو وہاں ہیں آپ، شادی وہاں کیجیے، یہاں مت کیجیے ہندوستان میں، آپ سمجھ رہے، بہت سے لوگ شادی یہاں کرتے 4 سال چھوڑ کے جا رہے ہیں اس کو، یہ تو بالکل خط ان میں اجازت دوں گا، میں بھی کہوں گا ظلم ہے۔ مجبوریاں الگ ہو سکتی ہے، حالات بہرحال وہ ایک الگ شکل ہے، عام حالات میں آپ پھر وہاں شادی کیجیے نا، 4 سال وہاں ہیں آپ، کچھ دن یہاں آتے ہیں، ورنہ ایسی بھی لڑکیاں بیچاری شادی ہوتی والدین دے دیتے 4 سال میں ایک بار شوہر آتا باہر سے، اللہ رحم کرے۔ بہرحال تو یہ 4 مہینہ غلط فہمی ہے، لیکن میاں بیوی اگر کامنلی ڈسکس کر کے طے کر لیتے ہیں کہ بھائی 4 منتھس کیا 1 ایئر ایٹ لیسٹ 11 منتھس 12 منتھس میں آ جائیے 1 منتھ کے لیے، ٹھیک ہے، لیکن اگر بیوی راضی نہیں ہے تو آپ نہیں جا سکتے، اس لیے کہ پھر خدشہ ہے کہ وہ کوئی غلط کام نہ کر لے آپ کی غیر موجودگی میں، چونکہ جیسا آپ کو جنس ہے خواہش ہے، اس کو بھی جنس ہے، اس کی بھی خواہشات ہیں، اور شریعت نے دونوں کی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی تمام باتیں یہ کہی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے ایک سوال جو آتا ہے، کسی کا نکاح نہ ہوا ہو تو، ٹھیک، وہ اپنی شرمگاہ کا کیا استعمال کر سکتا ہے یا کر سکتی ہے؟ نکاح نہیں ہوا، نکاح کے بعد ہی شرمگاہ استعمال ہوں گی، لیکن اگر نہیں ہوا ہے نکاح، مرد ہے عورت ہے، تو کیا شرمگاہ کا استعمال کر سکتی ہے ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے؟ تو یاد رکھیے یہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے، جس کو مشت جنی بولیں گے، ماسٹربیشن بولیں گے، اور یہ مرد اور عورت دونوں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ شرمگاہ کا ایسا استعمال شریعتاً جائز نہیں ہے، یاد رکھیے، اور علماء نے فقہا نے اس کو مکروہ کی اصطلاح میں جو ہے اس میں رکھا، یاد رکھیے، ٹھیک۔ تو لہٰذا اس سے پرہیز کریں، اس لیے کہ اس کی جو نقصانات ہیں دے آر مچ ہیوی، بہت زیادہ لاسز ہے، جس کے اندر انسان اپنی مکمل توانائی طاقتیں اسی میں گنوا کر شادی کی عمر آنے آنے تک جو اپنی صحت، اپنا جسم، اپنی عقل، اپنی صلاحیت، اپنی سوچ کو برباد کر چکا ہوتا ہے، پھر اس کو بیوی کے ساتھ رہنے میں مزہ نہیں آتا، اس کو اپنی سوچ کے ساتھ اور اپنے جو ہے شرمگاہ سے وہ خود فائدہ اٹھا لیتا ہے۔ تو یاد رکھیے شرمگاہ کا استعمال میاں اور بیوی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کی اجازت نہیں دی جا سکتی، یاد رکھیے، ٹھیک۔ اب آئیے آخری بات اور آخری کلمات یہ کہ اب یہ کون کر سکتا ہے، یہ عمل اب تک میں جو بولتا آیا، یہ عمل کون کر سکتا ہے؟ وضاحت کے لیے کر رہا ہوں صرف، آخر یہ عمل صرف اسلامی شریعت کے اعتبار سے میاں بیویوں سے یا بیوی سے اور بیوی اپنے شوہر سے کر سکتی ہے۔ یہ جو میں اتنا بولتے آ رہا تھا جب سے کیا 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 کرنا ہے، یہ کون کر سکتا ہے؟ آخر میں نہ بولا تو پتا چلا کہ بھائی اب تو معلوم ہو گیا، وضاحت کے لیے کر رہا ہوں، کیونکہ لوگوں کو کیا ہوتا ہے، فتویٰ شاپنگ کرتے ہیں، جو بات پسند کی آ گئی اتنا لے کے اپنا عمل کر لیتے نکالتے ہیں، وہ ہم نے سن لیے تھے وہاں۔ تو یہ عمل صرف وہ کر سکتا ہے ایک آدمی اپنے بیوی یا بیویوں سے، یا ایک عورت اپنے صرف شوہر سے، یہ کام کر سکتی ہے، جس کو سیکس، جس کو ہمبستری، جس کو جیما کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ صرف میاں اور بیوی کر سکتے ہیں، ٹھیک۔ اب اس کے علاوہ کون نہیں کر سکتا؟ تو اس کے علاوہ کوئی بھی کسی سے نہیں کر سکتا یہ عمل، کہ تو آج تو پتہ نہیں کون کون کس کس سے کر رہا ہے، مرد اور عورت کو تو سمجھ میں آتا تھا، عورت اور عورت اور مرد اور مرد اور مرد اور جانور اور جانور اور مرد اور پتہ نہیں عورت اور جانور اور پتہ نہیں کیا کیا چل رہا ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں وضاحت ضروری ہے۔ ہومو سیکشوالٹی، بسٹالٹی اور این نمبر آف چیزیں میں وہ کر سکتا ہوں، تو یاد رکھیے۔ تو یہ صرف ایک مرد اپنی بیوی یا بیویوں سے اور ایک بیوی اپنے شوہر سے کر سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی کسی سے یہ کام نہیں کر سکتا ہے، کوئی بھی کسی سے کام نہیں کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، بات واضح ہے۔ اب اگر میاں بیوی کے علاوہ یہ کام کوئی کرتا ہے، مطلب ایک مرد اور ایک عورت یہ کام کرتے ہیں، تو اس کام کو جس کو ہمارے زمانے میں، میں افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں، دل پر پتھر رکھ کر کہہ رہا ہوں، ہمارے زمانے میں جس کو ہم فیشن، ایک عام بات، لڑکا لڑکی نے فلاں عمل کر لیا، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے بھائی، اس کے بغیر زندگی تھوڑی گزرتی ہے، جس کو ہم ایک غلطی، ایک غلط فہمی، ایک لا علمی،
ایک معصومیت کا نام دے کے بہرحال رکھ رہے ہیں. یہ عمل کو اسلام میں زنا کہتے ہیں, سیکس آؤٹ آف ویڈ لاک اسلام میں جائز نہیں, اس کو فورنیکیشن کہتے ہیں, اس کو اڈلٹری کہتے ہیں. اس لیے کہ زنا جو برائی لاتا ہے وہ یہ ہے, شریعت چاہتی ہے کہ تمہاری نسلیں درست ہونا, نسلوں پہ بڑا اہمیت ہے شریعت میں, جینیالوجی, آپ کی نسلیں درست. اور جب انسان زنا کرتا ہے تو حرامی لوگ انٹروڈیوس ہوتے ہیں نسلوں کے اندر, اور یہ بہت سخت جرم ہے شریعت. تو صرف میاں اور بیوی عمل کر سکتے, اس کے علاوہ کرنا شریعت زنا, اڈلٹری, فارنیکیشن, سیکس آؤٹ آف ویڈ لاک اسلام میں جائز نہیں, یاد رکھیے کسی بھی لحاظ سے جائز نہیں ہے, یہ بہت سخت جرم ہے. لیکن دنیا نے آج اس کو فیشن, ایک عام بات چلتا ہے, کیا ہوتا ہے, سب کر رہے ہیں, معصومیت, بچوں سے غلطی ہو جاتی ہے ایسی, یہ غلطی نہیں ہے, بہت سنگین چیز ہے. اس کے لیے بچوں کو آپ کو تربیت دینا ہوں گی, ان کے نکاح نہیں بھی ہوئے تو ان کو تربیت دینا ہوں گی تاکہ وہ پتہ چل جائے ان کو کہ کہاں یہ چیز کا استعمال ہو اور کہاں یہ نہیں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو یاد رکھیے جس چیز کے لیے شریعت اتنی بڑی سزا دی ہو, معمولی گناہ نہیں ہو سکتا, یاد رکھیے. اب بہرحال تو اب جو چاہے اس عمل کا فائدہ اٹھانا, جو چاہے کہ ہم بستری کا فائدہ اٹھائے تو کیا کرے, وہ بہرحال شادی کرے, یہی اس کے لیے ایک طریقہ ہے. ٹھیک, اور یہ آدھا دین ہے, یاد رکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو آدھا دین کہا, طہارت کو آدھا ایمان کہا, ہے نا, تو نکاح آدھا دین ہے. تو جو چاہتا ہے اس نعمت کا فائدہ اٹھائے اور لطف اندوز ہو دنیا کے اندر, جس شادی کیجیے, یہی اس کا جائز اور بہترین طریقہ ہے. والدین اس سے بچوں کے لیے خاص طور سے غور کریں کہ ان کے نکاح میں وہ جلدی کرے تاکہ وہ اپنی شرمگاہ کے شر سے اور اس کے غلط استعمال سے بچتے رہیں. بہرحال اس سے ان کا آدھا دین ہی مکمل ہوں گا اور وہ برائی سے بچتے بھی رہیں گے. بہرحال میں اپنی بات اسی پر ختم کروں گا. میں نے کوشش کی کہ جو کچھ باتیں جو جائز حلال ہیں اور جو حرام ہیں رکھوں, کچھ باتیں آگے پیچھے میں نے کور کی نکاح کے تعلق سے, اور کچھ وضاحتیں میں نے, بہرحال کچھ پوائنٹس جو کنٹینیو کوشچنس تھے اس کو میں نے جواب دینے کی کوشش کی. اب بہرحال جو ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے آخر میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائیں, ہم تمام کو زندگی کی ہر شعبے میں شریعت کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی متبع اتباع کرنے والا بنائیں, ہم تمام کے لیے دین اسلام پر چلنا آسان کرے, جو کچھ خطائے, لرزش اور گناہ اس معاملے ہوں گے اللہ اسے ہم سے معاف کرے, ہم سے دور کرے, ہماری توبہ قبول کرے, جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. وہ سوالات بہرحال چیٹس کے ذریعے آئے ہیں, میں انشاءاللہ عزیز آج صرف انہی سوالات کے جواب دوں گا جو عنوان سے متعلق ہیں, چونکہ ہم پر اتنا وقت بھی نہیں ہے, 12 بج چکے ہیں, اسے وہی سوالات میں لوں گا جو عنوان سے متعلق ہیں. اگر عنوان سے متعلق نہیں ہے تو انشاءاللہ اس کو میں بازو رکھ دوں گا, بعد میں انشاءاللہ اگلے اتوار اس کو جواب دینے کی کوشش کی جائیں گی. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ صرف وہی سوالات کرے جو عنوان سے متعلق ہوں, غیر متعلق سوالات نہ کریں. پہلی رات میں کون سا عمل ایک کے بعد ایک کریں, تحفہ, سر پر ہاتھ رکھنا, دعا کرنا, ساتھ میں نماز پڑھنا, ترتیب بتائیے. کس نے سوال کیا اس کی ترتیب کیا ہوں گی؟ تو سب سے پہلے انسان جب اپنی بیوی سے خلوت میں جائے تو اس کو تحفہ دے, ٹھیک, یا اس کے سر پر ہاتھ رکھے, کچھ بھی بات پہلے ہو سکتی ہے اس معاملے میں. اگر پبلک میں اور وہیں تحفہ دینا چاہتا ہے تو وہاں دے دے, بعد میں گھر میں اندر روم میں جائیں گا تو سر پہ ہاتھ رکھیں گا. اگر پبلک میں یہ نہیں ہوا, جیسے آپ نے تو سب کے سامنے دیا عائشہ کو, وہاں نہیں ہوا تو پھر روم میں جائے تو تحفہ دے, پھر دعا کرے, اینی تھنگ, کچھ بھی ہو سکتا ہے. پھر سر پر ہاتھ رکھے, تحفہ دیا, سر پر ہاتھ رکھا, دعا کی, اس کے بعد ہم بستری کی دعا کر لے, چاہے ہم بستری پھر کبھی بھی شروع کرے, ٹھیک, دعا کر لے, یہ ترتیب بہرحال اس کی ہو سکتی ہے. کسی نے ایک سوال کیا, کیا اپنے گھر پر نہاتے وقت کپڑے لے کر نہانا ضروری ہے؟ تو دیکھیے, اگر انسان اپنے گھر میں ہو تو اس کو اختیار ہے وہ جیسے چاہے نہائے, اپنے حمام میں ہو, لیکن اس کے علاوہ ہو تو بہرحال احتیاط کرے. عورتوں کے لیے تو بالخصوص, مرد ہو تو سطر ڈھاک کر نہائے, اس لیے کہ بہت سارے صحابہ کے تعلق سے آتا ہے وہ سطر ڈھاک کر ہی نہاتے تھے, لیکن کھلے نہانے میں کوئی حرج یا کوئی حرمت حرام نہیں ہے, تو کھلا بھی نہا سکتے ہیں, اور عورتیں اور مرد گھر میں بہرحال کھلے بالکل نہا سکتے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. باہر ہو تو بہرحال اس کا مسئلہ ہے, یا پھر کوئی چاہے اتنا حیا دار ہو کہ اپنی شرمگاہ بھی نہ دیکھنا چاہے, یہ تو بہت افضل اچھی بات ہے کہ وہ اپنی سطر ڈھاک کر نہایا کرے, شرمگاہ کو ڈھاک کر وہ نہایا کرے. اس سوال کے, واٹ اباؤٹ اے بوائے ہو از ان میرڈ اینڈ سیز اے گرل اور اے وومن آؤٹ سائڈ, میرڈ مین شوڈ گو ٹو ہر وائف, دین واٹ اباؤٹ بیچلرس؟ کسی نے کہا کہ ایک لڑکا جو غیر شادی شدہ ہے
وہ کیا کرے کہ تو آپ نے فرمایا کہ جو شادی شدہ آدمی کسی عورت کو دیکھے تو گھر چلے جائے اپنی بیوی کے پاس, غیر شادی شدہ کیا کرے؟ تو غیر شادی شدہ میرے مشورے پہ کام کرے, شادی کرے. میں نے آخر میں اس لیے کہا نا, کون فائدہ اٹھا سکتا ہے اس چیز کا, آپ جو ہے شادی کر لے, یو گیٹ میرڈ, اور آپ اس کا فائدہ اٹھائیں. اب آپ کہیں گے میں شادی نہیں کر سکتا تو آپ مت دیکھیے پھر, سمپل. مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں شادی شدہ مرد دیکھے, وہ بھی نہ دیکھے, لیکن آپ تو بالکل نہ دیکھے. تو بہرحال غلط دونوں کے لیے, لیکن شادی نہیں ہوئی تو بہرحال آپ کے لیے نظروں کا پردہ بہت اہم ہوتا ہے. یاد رکھیے یہ پردہ ہی بہت سارے پردوں کی وجہ بنتا ہے. تو مرد کسی کو دیکھے نہ, ورنہ پھر اگر کچھ مشکلات پیدا ہوگی, اور اکثر ہوتا ہی انسان دیکھ لیتا ہے اور پھر خواہشات اس کی عمر پڑتی ہے اور پھر باقی مسائل ہوتے ہیں. تو بہرحال وہ شادی کر لے, یہی اس کے لیے حل ہے. بہرحال شادی, والدین راضی نہیں ہو رہے, ابھی ہم کماتے نہیں, تو سنت نکاح میرا پورا لیکچر دیکھیے, تمام تفصیلات میں اس میں ڈسکس کر چکا ہوں, والدین کے لیے بھی اور بچوں کے لیے بھی دونوں کیا کریں. شرمگاہ چوم سکتے ہیں, تو اگر دودھ منہ میں آ جائے تو اس کا کیا معاملہ؟ تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک سوال ان کا ہے, وہ شادی شدہ مرد ہے اور بیوی جو ہے بچے کو دودھ پلاتی ہوئی ہے, اس کو دودھ آ گیا ہو اولاد کی وجود میں آنے سے یا اولاد کی پیدائش کے بعد, اس معاملے میں کیا کریں؟ تو دو وضاحتیں کر دیتا ہوں ایک ساتھ, اس میں سوال چونکہ آ چکا ہے. پہلی چیز یہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے فرمایا, میں یہ چاہتا تھا کہ اپنی امت کو روک دوں کہ جب بچہ دودھ پیتا ہے تو اس حالت میں اپنی بیوی سے ہمبستری کرے. اس کا معنی ہرگز یہ نہیں ہے کہ جب بچہ دودھ پیتا ہے, مطلب ایگزیکٹلی ماں جب دودھ پلا رہی جب ہمبستری نہیں کرے, اس کا معنی یہ 2 ایئرس آف ڈیوریشن پیدائش کے بعد جو ہوتا ہے. میرا دل چاہتا تھا کہ روک دوں, لیکن پھر میں نے دیکھا فارس کے لوگ اور رومی لوگ اپنے عورتیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں اور ان کے شوہر ان کے ساتھ رہتے بھی ہیں اور ان کو اس سے کوئی فزیکل نقصان نہیں ہوتا, تو میں اس لیے تم لوگوں کو اجازت دیتا ہوں. تو اس سے پتہ چلا کہ جب رضاعت چالو ہو, رضاعت چالو ہو مطلب 2 سال کا وہ پیریڈ, ایگزیکٹلی لوگ سوال کرتے کیا بچہ دودھ پی رہا اور انسان ہمبستری کرے, تو میں کہتا ہوں تم پاگل تو نہیں ہو, بچہ دودھ پی رہا ہے اس کو ماں دودھ پلائی یا تمہارے ساتھ وہ کام کرے, مطلب لاجیکلی مطلب کیسا ہو سکتا ہے؟ یہ کوئی میکینیکل تو نہیں نا, آپ کی بھی ادھر کھانا بھی پکا رہی, بچہ دودھ بھی پی رہا ہے اور آپ باقی کام بھی کر. ہاں مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آتا, انسان جب اپنی بیوی کے ساتھ سب سے سکون میں ہوں گا تبھی کام کرے گا. تو وہ جو حدیث میں الفاظ ہے ایگزیکٹلی پلانے کا نہیں, ایگزیکٹلی مانا ہے ان ڈیوریشن آف 2 ایئرس, وہ 2 سال جو رضاعت کی مدت ہے, تب انسان چاہے تو اپنی بیوی سے ہمبستری کر سکتا ہے. اب لیکن اس دوران ہمبستری کرے تو بھائی کا سوال تھا, اور انسان چھو سکتا ہے چوم سکتا ہے, تو اگر اپنے بیوی سے جو ہے وہ ہمبستری کا ارادہ رکھے یا چھوئے اور چومے اور بیوی جو ہے دودھ پلاتی ہو بچے کو یا حاملہ ہو تب بھی دودھ آ سکتا ہے اس کو, تو اس معاملے میں پھر کیا؟ تو یاد رکھیے اس معاملے میں آپ کو احتیاط کرنا پڑے گا. تو بہرحال احتیاط کریں اور اس کے لاسز ہو سکتے ہیں, تو لہٰذا جب آپ ایسی حالت میں بیوی سے ہمبستری کریں اور چھونے اور چومنے کی میں نے بات کی, تو لہٰذا پھر وہاں اگر چھوئے اور چومیں تو پھر آپ اس معاملے میں احتیاط کریں گے کہ دودھ حلق کے اندر نہ جائے, حلق کے اندر نہ جائے. ٹھیک. کسی نے ایک سوال کیا, کیا عورتوں کا, اچھا وہ سوال بہرحال آ گیا ہے, پی سکتے ہیں. ایک دوست نے اس حدیث سے ثابت کرنے کا حوالہ دیا ہے. کسی نے کہا کہ کیا عورت کا انسان مطلب اپنی بیوی کا دودھ پی سکتا ہے؟ عورت سے مراد اب پورے درس میں بیوی تھی اور مرد سے مراد پورے درس میں شوہر تھا, یاد رکھیں. تو کیا عورت کا دودھ پی سکتا ہے؟ تو شوہر اپنی بیوی کا دودھ نہیں پی سکتا. ٹھیک ہے. تو بہرحال ایک روایت ایسی آتی ہے, لیکن وہ روایت تعلق سے میں بیان کرتا ہوں, وہ میاں اور بیوی کے تعلق سے نہیں, وہ ایک الگ روایت ہے جس میں ایک صحابیہ کا غلط استدلال تھا. ان کا استدلال یہ تھا کہ اگر کسی شخص کو اپنا محرم بنانا ہے تو رضاعت قائم کر لو, رضاعت قائم ہو جائیں گی تو وہ محرم بن جائیں گا. تو ان کو یہ مسئلے کا علم نہیں تھا کہ رضاعت صرف 2 سال میں قائم ہوتی ہے. انہوں نے اپنے غلام کو دودھ نکال کر دے دیا تھا, پلایا نہیں تھا, نکال کر دے دیا تاکہ وہ غلام ان کا کیا بن جائے, محرم, وہ گھر میں آیا جایا کرے. لیکن ان کو اس مسئلے کا علم نہیں تھا کہ رضاعت صرف 2 سال میں قائم ہوتی ہے. پھر انہوں نے جب امہات سے سوال کیا کہ میں نے اپنے غلام کو تاکہ وہ میرا بیٹا بن جائے اس طرح کا عمل کیا ہے, تو انہوں نے کہا رضاعت صرف 2 سال میں قائم ہوتی ہے. انہوں نے دودھ نکال کر دیا تھا اس کو تاکہ وہ پی لے, تو سمجھے نا رضاعت قائم, بیٹا بن جائے, تو رضاعت صرف 2 سال میں قائم ہوتی ہے. ہو سکتا وہ روایت کو لا لیا ہوں, انہوں نے کہا کہ جب غلام پی سکتا تو شوہر کا حق تو زیادہ ہے. دیکھیے باتوں کو سمجھنا پڑتا ہے, لوگ بالکل آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے لیتے ہیں. جیسے اگر میں کہوں عورتیں مسجد میں نماز کو جا سکتی تو آپ بولتے کتنا مزہ آئیں گے, نماز عورت کھڑی ہوئی ہے نماز کھڑے نماز پڑھ. ارے میرے بھائی, عورتیں مسجد میں نماز کو آ سکتی تو ان کی مسجد الگ رہتی, وہاں ہم سمجھتے ہی نہیں. مطلب ہم کیا کرتے بس چیز کو, ایسا کیا, سمجھ رہے آپ, سمجھیے. تو وہ اس میں نہیں ہے اور ایسی کوئی روایت صحیح ثابت نہیں. اگر انہوں نے کہی تو ان کی مسٹیک اور چوک تھی. وہ اچھا سوال ہے, کسی نے ایسی کوئی غلط کام کر لیا زندگی میں, ایسی پکچریں دیکھ لی, ایسا کام کیا, اب وہ کام وہ عمل وہ اپنی بیوی کے ساتھ حلال طریقے سے کر رہا ہے, تو کیا یہ درست ہوں گا؟ تو لہٰذا اگر کوئی شخص اس کو اب پتہ چلے کہ یہ تمام چیزیں جو شریعت نے بھی حلال قرار دی ہے, بیٹھ کر لیٹ کر اٹھ کر اور مختلف طریقے سے حلال جگہ کرنا صرف, تو کیا میں اس چیز کو آزماؤں؟
تو اور اگر میں نے پہلے دیکھا ہوں تو بہرحال وہ اس نیت کو چھوڑ دے, اللہ سے توبہ کرے سچی اور اس کے بعد عمل کرے تو انشاءاللہ عزیز وہ گناہ میں شامل نہیں ہوں گا اور وہ کر سکتا ہے. بھائی نے اچھا سوال کیا کہ میں نے جو کہا کہ جو مرد رات میں سوئے بیوی کو جمع کرے پھر وہ جو ہے اس طرح سے وہ کرے تو اس کو مرد کو ثواب ملے گا, عورت کو کیا ملے گا؟ تو عورت بھی اس پہ عمل کرے جمع کو جائے اس کو بھی ثواب ملے گا پورا ایک سال کے روزے اور ایک سال کے اس کا, چونکہ حدیث میں الفاظ کیا ہے, غسل کرے کروائے جمعہ کو جائے خطیب سے نزدیک بیٹھے اس کو غور سے سنے, عورت کے لیے ہوا کہ وہ بھی گھر سے جائے جمعہ کی نماز پڑھے پہلی صفوں میں بڑھے, چونکہ خطیب تو دیکھ نہیں رہی ہے پہلی صفوں میں بیٹھے اس کو بھی اس کا اجر ملے گا. ٹھیک, تو لہٰذا عورت کے لیے بھی وہاں جانے کا اجر ملے, چونکہ حدیث میں پورے الفاظ ہے پھر جمعہ کے لیے جائے خطیب سے نزدیک غور سے سنے پھر لوٹائے تو اجر ہے, تو لہٰذا عورت بھی جمعہ کو جائے پھر, اور ماشاء اللہ ایسی بہت ساری مسجد ہے جمعہ کو عورت جا سکتی ہے تو جائے تاکہ وہ دونوں مل کر فائدہ اٹھائے اس ثواب کا. ٹھیک, مطلب اپنا بھی خواہش کی خواہش پوری اور دوسرا فائدہ کا فائدہ. ٹھیک, بہرحال کسی نے ایک سوال کیا جمعہ کی کتنی مدت کے بعد غسل کیا جا سکتا ہے, جمعہ کی کتنی مدت کے بعد, اچھا جمع کی کتنی مدت کے بعد غسل کیا جا سکتا ہے؟ تو جمعہ کے بعد بہرحال ہم بستری کے بعد اسی کوئی مدت نہیں ہے, آپ فجر سے پہلے کریں میکس تیسو ہم کہہ سکتے ہیں, مطلب آپ رات میں جمع کیا بہرحال جو وقت آپ سو رہے تھے جو آپ کے پاس ٹائم تھا اس کے فجر سے پہلے کر لیں, بس یہ مدت میں میکس کہہ سکتا ہوں, منیمم کچھ بھی ہو سکتی. ہاں اب اس میں کم از کم کیا مدت کا آپ لحاظ رکھیں, اتنا لحاظ رکھیں کہ مرد کی شرمگاہ سے منی پورا نکل جائے اور اس کے بعد کسی مادے کے نکلنے کا امکان نہ ہو, اس لیے کہ اگر نہانے کے بعد منی نکلے گا تو پھر غسل پھر سے کرنا پڑے گا. ٹھیک, تو اتنی دیر رک جائے جس کے اندر اندازہ ہو جائے, اور منی کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ وہ پہلے گاڑھا ہوتا ہے اور جیسے ہی وہ ماحول میں آتا ہے اور ملتا ہے تو وہ پگھلنا شروع ہو جاتا ہے, پتلا ہو جاتا ہے, تو شرمگاہ میں اللہ کا فضل یاد رکھے, ورنہ اگر وہ گاڑا ہی رہتا تو شرمگاہ سے نکل نہیں پاتا تھا, تو نکلنے کے بعد جو خود بخود پتلا ہو کر باقی چیزیں نکلنا شروع ہو جاتی مادہ, تو بہرحال اتنی دیر آپ رکے رہیں جب وہ پورے نکل جائے, جس کے لیے مختلف وقت ہو سکتے ہیں انسان اپنے اعتبار سے جانچ لے آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ, بہرحال وہ ڈیپینڈ ہے, بہرحال میں اس کے بارے میں کوئی واضح یا کلیئر بات نہیں کر سکتا ہوں, اس کے اعتبار کر لے, اس لیے کہ اگر اس نے فوراً کر لیا اور پھر منی نکلا اس کے بعد تو پھر غسل کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو پورا منی نکل جائے تو اس کے لیے وہ یہ کام کرے کہ انسان ہم بستری کرے, اور ایسا ہم بستری کرے کہ پیشاب کا کچھ حصہ روک کے رکھے جو ابھی اس نے نہ کیا ہو, اس کے بعد ہم بستری کر لے, ہم بستری ہونے کے بعد اگر اس کو جلدی غسل لینا ہے تو اس کے بعد تھوڑی دیر وہ رکا رہے 15-20 منٹ جس سے منی پگھل جائیں گا, اس کے بعد پیشاب کر لے تو پھر وہ نکلنے کا امکان پورا ہی ختم ہو جاتا ہے منی بعد میں, اس کا غسل کر سکتا ہے لیکن ویسا نہیں کریں گا تو پھر امکان بڑھ جاتے ہیں کہ منی نکلتا رہے گا بعد میں, تو منی نکلیں گا تو غسل نہیں ہوگا, تو رک جاؤ اتنی دیر جتنی دیر میں آپ کو لگتا ہے, اور یہ ڈیپینڈ ہے ہر انسان کے اوپر. اگر کسی سے زنا ہو جائے تو اس کی معافی کیا ہے؟ تو دیکھیے زنا ایک بہت سخت جرم ہے, اس کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نے فرمایا کہ وہ لوگ جن کی دعائیں قبول نہیں ہیں تو اس میں سے ایک ہے جو حرام کھائے اور دوسرا ہے جو زانی ہو, زانی کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا ہے. تو بہرحال اب زنا ہو گیا تو کیا کریں, اس کی توبہ کا کیا ہے؟ تو یہ اللہ سے آپ سچی توبہ کریں, اتنی توبہ کریں اتنی توبہ کریں اتنی توبہ کریں کہ آپ کو لگے کہ یہ توبہ تھی اور واقعی میں سچی ہے اور یہ عمل کی طرح دوسری بار نہ جائے, رہا اس کے بعد اللہ عالم اللہ کے ہاتھ میں یہ ہے, اللہ جس کو چاہتا ہے معاف کر سکتا ہے, جس کو چاہتا ہے بخش سکتا ہے. اللہ رب العزت قرآن فرما ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کرتا, اس کے علاوہ گناہ چاہے تو معاف کرتا ہے, تو چونکہ شرک تو نہیں ہے اس کے علاوہ گناہ ہے, تو اتنی معافی مانگیے اتنی معافی مانگیے اتنی معافی مانگیے کہ لگے کہ بھائی اب یہ ہو گیا. اور یہ بات میں نے بہرحال پہلے بھی کہی اپنے درس میں, آج کل زنا اتنا عام ہو چکا ہے, میں کسی بھی الزام نہیں ڈال رہا ہوں, نہ ہی آپ کی توبہ کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کی توبہ قبول نہیں ہے, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں اس چیز کو ہم والدین اپنے بچوں کو کیوں نہیں سکھا رہے پہلے. یہ بات مشاہدوں میں بار بار آئی ہے کہ کسی خاتون اور کسی سے افیئر تھا, رشتہ کہیں اور ہو گیا اور انہوں نے زنا کرنا بالکل عام سمجھ لیتے کہ اب ان کا حق ہے زنا کرنا, اور پھر شادی کسی اور سے کرتے, سبحان اللہ, کسی کا حق مار کے پھر کسی کو دیتے ہو تم لے جا کر, تم کو ایسا لگے گا جو چیز تمہارے لیے ہو کسی اور کو استعمال کر لے لا کر اس کو دی جائے, لیکن یہ باتیں معاشرے میں دن بدن میں کہہ رہا ہوں عام ہوتے جا رہی ہیں, اور والدین کو بڑی شرم اور حیا آتی ہے, پکچر دکھاتے وقت تو کبھی نہیں آتی ہے, گندے فحش کپڑے پہناتے وقت تو کبھی نہیں آتی, گندی گندی اچھی باتیں ایک دوسرے کو اپنے بستر کی اپنی بیوی بچیوں سے ان سے ڈسکس کرتے نہیں آتی, ہاں طہارت کے مسائل یہ سب باتیں بڑی شرم حیا کی آتی ہے. ٹھیک ہے, تو جہاں ہونا شرم وہاں بہائی اختیار کر چکے ہیں, اور جہاں بولنا چاہیے تھا یہ شرم نہیں ہے وہاں خاموخا کی پتہ نہیں شرم کیوں اختیار کرتے, واللہ عالم. بہر سمجھنا چاہیے بچیوں کو, سکھائیے ان کو, علم نہیں ہے بچوں کو سکھائیے ان کو, علم نہیں ہے کام میں ہو جا رہے ہیں, ان کو لگ رہا ہے یہ زندگی کا طریقہ ہے بھائی, یہ ہمارا حق تھا ہم کو نہیں دیا گیا لہٰذا ہم کریں گے, سکھائیے بہت اہم چیز ہے, والدین اپنا حق ادا کرے بچوں کو اس چیز کا سکھائے, جب بالغ ہو جائے تو اڈلٹ ایجوکیشن ہمارے گھروں میں دیا جانا چاہیے, یاد رکھیے علم بلوغت جس کو کہیں گے بالغ ہونے کے بعد کے علوم, جو اس کے جس میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اس تبدیلیوں کو والدین ڈسکرائب کرے ایکسپلین کرے, یا کم از کم علماء کے ایسے بیانات ہو تو وہ تو سنا لے جا کر, بہرحال ہم سے وہ کچھ بھی نہیں ہوتا, یاد رکھیے پتہ نہیں کیوں ہم اس طرح سے بے حس دین کے معاملے ہو چکے ہیں, دنیا کے معاملے میں کوئی کہتے وہ کتاب لینے سے بچوں کو یہ فائدہ ہوگا تو کہیں سے بھی حاصل کریں گے آپ اس کو, دین کے لیے نہیں بھائی, پھکٹ چھاپ کچھ مل جائے کوئی بیان کر دے رہا ہوگا کوئی ہو جائے ٹھیک نہیں چلتا ہے, بہرحال اس کو سمجھے, تو آپ اللہ سے اتنی توبہ کرے اتنی توبہ کرے
کہ لگے کہ اللہ نے معاف کر دیا، واللہ عالم پھر اس کے بعد اللہ کا اور آپ کا معاملہ ہے کتنی سچی آپ کی توبہ تھی اور رب نے آپ کو کس حد تک معاف کیا۔ کسی نے آگے سوال کیا کیا، اکثر دیکھا جاتا ہے کہ شادی کی پہلی رات دولہے کے دوست انہیں رات بھر باہر لے کر جاتے ہیں، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کسی نے اچھا سوال کیا، اور میں نے ایسے کئی دولہوں کو دیکھا جس کو فجر ہو گئی۔ ویسے خیر جس کو علم ہے تو اس کے لیے فجر کیا اور ظہر کیا، ٹھیک ہے، وہ تو فائدہ اٹھا سکتے، لیکن جس کو علم نہیں اس کے لیے تو رات چلے گی، مطلب بات چلے گی۔ اب شادی میری نہیں ہوئی، ولیمہ آج کا حرام ہو گیا۔ تو بہرحال دیکھیے، یہ تو الگ بات ہے کہ دولہے کو کچھ کہنا، مذاق کرنا، دولہن کو کچھ کہنا، یہ تو جائز ہے اس کی سہیلیاں دوست کرے جو کہ شریعت کے لمٹ میں ہوں، جیسا کہ وہ عبداللہ ابن مسعود اور وہ جو صحابہ جو اس شخص کے پاس گئے تھے، تابعی جو غلام تھے، اور کہا کہ بھائی تیری شادی ہو گئی، اب تو جو ہے اللہ کا نام لے، دعا پڑھ، ہے نا، اور دو رکعت نماز پڑھ، اور پھر تیرا اور تیری بیوی کا معاملہ جو کرنا ہے کر۔ تو یہ ایک مذاق تھا، یہ ایک ان کا جوک تھا، ہے نا، اس مطلب اس میں ممانعت نہیں ہے کہ آپ ایسا بولے کسی کو، اب تو کیا تمہاری شادی ہوگی، اب کہاں ملیں گے تم آج ہم کو، تو یہ الگ بات ہے، لیکن بے شرمی اور بہائی کے لیول تک وہ چیزیں نہیں جانا چاہیے۔ رہا دوسرا دولہے کو لے کے چلے جانا، تو یہ تو میں کہوں گا اذیت ہے، تکلیف ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ دیکھیے ان اکثر ایکسیڈنٹس کب ہوتے معلوم آپ کو؟ اگر آپ ایکسیڈنٹس کی رپورٹس پڑھے تو اکثر ایکسیڈنٹس جب ہوتے جب انسان گھر سے نزدیک ہوتا ہے، کہ تو گھر سے نزدیک ہی اس کو اتاولا کرتی ہے جلدی پہنچنے کے لیے۔ آپ ٹرین میں دیکھیے آ رہے بمبئی سمجھو سفر کر کے آ رہے، بمبئی سے پورا اورنگ آباد آنے تک آپ ایک بار بھی نہیں اٹھتے، اورنگ آباد کی پہلی بلڈنگ دیکھے گی یہ، چلو بچوں آگے چلو، تو کیوں جلدی سے نکلو، جلدی سے رکشا پڑھو، جلدی سے گھر چلے جاؤں تاکہ اپنے گھر سکون اطمینان۔ آپ نے گاڑی لی کوئی نہیں، تو آپ چاہتے ہیں اس گاڑی کے ساتھ زیادہ وقت بتائیے، کیسا ہے یہ، نیا آیا، یہ پلاسٹک کا دکھ رہا ہے، یہ اچھا اسٹیل باڈی دکھ رہی ہے، فلاں ہے، یہ تو فائبر کا آ گیا، تمہاری گاڑی ایسی تھی، میری گاڑی ایسی، اس کی چابی دیکھو ایسی، اس کا ہوگا، ہر چیز آدمی دیکھنا چاہتا ہے، اس کو چونکہ تجسس ہوتا ہے نئی چیز کو کرنے کا۔ اب ایک انسان کا نکاح ہوا تو اس کو بھی تجسس ہے اس چیز کا، تو لہٰذا اس لیے میں کہہ رہا ہوں اذیت میں آئیں گا، تو ظاہر سی بات ہے مومن کو اذیت دینا جائز نہیں ہوں گی۔ ہاں لیکن یہ الگ بات ہے کہ اپنا جب نہیں تھا تو آپ نے بہت لوگوں کو تکلیف دی، ہے نا، اور اپنا مسئلہ ہے تو لوگ آئے تھے، فیض بھائی یہ مسئلہ ہو رہا، لوگ میرے بچے ایسا کرتے ہیں، بھائی تم نے کتنا تنگ کیا، فیض بولے میرے کو 2 بجے تک، میرے کو 4 بجے تک، مطلب پھر جاؤ، چونکہ آپ سب کو تنگ کر لیے، ہاں، اور اب اپنا نکاح ہوا تو آ کے آپ جو ہے سیف ریفیوج لینا چاہ رہے کہ بھائی میرے کو یہ لوگ تنگ کر رہے ہیں، تو ایسا مت کیجیے میرے بھائی، یہ غلط ہے شریعت، ٹھیک ہے، یہ ایزا میں آئیں گا، تکلیف میں آئیں گا، اس لیے کہ رات ایک ایسا موقع ہوتا ہے انسان تفصیلی بات کر سکتا ہے، دن میں نہیں ہو سکتا ہے، ہے نا، پھر اس کا ایک پرائم جس کا ملنے کا ایک وقت ہے، گھڑی تھی اور وہ ہو جائے، اور فطری چیز ہے، مطلب اسلام فطرت کے خلاف دین ہے بھی نہیں، یہ فطری چیز ہے، انسان کو کسی سے محبت اور اس کو دیکھنا چاہتا ہو تو اس کے لیے ترس جاتا ہے، مثال کے طور پر کوئی محبت ضروری نہیں بیوی سے، محبت ہے میرے رشتے دار جو اس ملک میں نہیں رہتے، پہلی بار آ رہے ہیں، تو کتنی تڑپ رہتی، کانچ پہ کھڑے رہتے اگر ایئرپورٹ پہ آ رہے ہیں تو بچے پہلے، تاکہ فرسٹ گلانس مجھے ملے، پہلی بار میں دیکھوں اس چیز کو، نئی گاڑی لی تو پہلی بار میں چلاؤں میری نئی گاڑی، کتنی ہوتی ہے نا، تو اسی طرح ظاہر سے اس کا نکاح ہوا تو بہرحال ایزا تکلیف میں تو ضرور آئیں گا، اور مومن کو تکلیف دینا یہ حرام ہے، تو بہرحال اس معاملے میں لوگ بہت احتیاط کرے کہ ایسی حرکت کبھی نہ کرے، اس لیے کہ بہت ایزا ہوتی ہے انسان کو اس سے۔ ہاں لیکن کسی نے پہلے زندگی میں کیا ہو تو بھگتنا تو پڑے گا، معافی تو مانگنا پڑے گی بھائی، لوگ معاف کر دے تو یہ بڑا دل ہے ان کا، ورنہ وہ تو بدلہ بہرحال بہت سے لوگ لیتے ہیں، اس کو ٹرینڈ نہ بنا، میں ایسے بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں کہ کسی کو لے کے شہر کے باہر چلے گئے اور گاڑی برابر نہیں، پنکچر گاڑی ہو گئی، بولے مہنس مال گئے گاڑی پنکچر، اب کیا تو 7 بجے پہنچ رہے گھر میں، 8 بجے پہنچ رہے اور پوری زندگی گالیاں دے رہا ہو، اور دوسرا جو اس پہ سب سے بڑا بوجھ رہتا، اتنے لوگوں نے حرام کھانا کھایا، اتنے لوگوں نے حرام کھانا، علم بھی نہیں بیچارے، علم کی کمی، اس پر رات بھی بیکار چلے گئی، بیوی سے مل بھی نہیں سکا، اب صبح تو مل نہیں سکتا، لیکن صبح پورے کیمرے گڑے ہوئے اس کے اوپر، اور ذرا بھی دیر ہوتے کیوں لیٹ کیوں اٹھے، اب بول بھی نہیں سکتا، تو اب کچھ بھی نہیں، اب بالکل بیچارہ پھنس گیا، اللہ رحم کرے، تو بہرحال تکلیف نہیں دینا چاہیے مومن کو۔ اس نے ایک سوال کیا، نکاح کی رات میاں بیوی جو 2 رکعت نماز پڑھے وہ سری پڑھے یا جہری؟ تو بہرحال دیکھیے اگر جماعت سے پڑھ رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ جہر میں ہوں گا، کہ تاکہ بیوی اس کے پیچھے ہے کھڑے تو سنے وہ اس کو چیز کو، اس میں کوئی حرج نہیں انسان اس کو، چونکہ یہ نفل نماز ہے، یاد رکھیے اس میں انسان کو اختیار ہے کہ وہ لوگ اگر پیچھے سننا چاہ رہے تو جہر پڑھے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں آپ نے 3 دن تہجد پڑھائی تو جہر میں تھی، صحابہ سنتے تھے، تو لہٰذا نفل کے اندر آپ کو اختیار ہے، خاموشی میں پڑھے جہر میں، اگر وہ سن رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے میں کہوں گا جہر میں پڑھے، تاکہ اسے ہی پتہ چلے آپ کی آیتیں پڑھ رہے ہیں۔ کسی نے ایک سوال کیا کہ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ جب عورت کا نکاح ہوتا ہے اور وہ عورت دوسرے دن یعنی ولیمے کی صبح آتی ہے تو لوگ اس سے رات کے بارے میں سوال کرتے ہیں، تو اس وقت اس عورت کو مجبوراً سب کہنا پڑتا ہے، اگر عورت نہیں بولنا چاہتی تو گھر کی دوسری عورتیں غلط سمجھتی ہیں، اس حالت میں کیا کریں؟
تو اگر آپ اتنے مجبور ہیں تو آپ کے بینک کے پاسورڈ پوچھنے بھی میں آ جاتا ہوں انشاءاللہ. دیکھیں گے آپ کتنے مجبور ہیں اس کو بتانے کے اندر. آپ کے اکاؤنٹس میں کتنا پیسہ ہے, کتنا بلیک ہے, کتنا وائٹ ہے, میں پوچھنے آتا ہوں. وہ عورتیں اگر آپ سے پوچھے تو آپ ان کو جواب دیں گے. وہی عورتیں اگر آپ سے پوچھے کہ شادی سے پہلے کوئی افیئر تھا کیا تو جواب دیں گے. وہی اگر عورتیں آپ سے یہ پوچھے کہ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو, دیں گے کیا جواب مجھے بتائیے. یہاں کیوں مجبور ہیں آپ, مجھے یہ مطلب لاجک مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. پاسورڈ دینے میں آپ مجبور نہیں ہیں, پچھلے افیئرز بتانے کے لیے آپ کسی کو مکلف نہیں ہیں, پچھلی برائیاں بتانے کو نہیں, لیکن بتانا پڑے گا اس لیے کہ سب پوچھ رہے ہیں. ان کو بتائیے کہ بولنا تم مرنے کے قریب ہو بولنا, ظاہر سی تو عمر رسیدہ ہوں گی, اب مرنے سے قریب تو نیکیاں کرو بولنا. ابھی بھی کیا گناہ ملوث ہونا, یہ حدیث سن لو بولنا. اگر تم سب سے برے ہونا چاہتے ہو تو یہ ہے, اور پھر بھی موجود کرے تو بولنا وہی کیا جو تم نے کیا ہوں گا بولنا, ختم. خود ان کو عقل آ جائیں گی, وہی کیا جو تم نے کیا ہوں گا بولنا. ٹھیک, اگر وہ بولے ہم نے ایسا نہیں کیا تو بولنا پھر جلد مت رکھو بولنا ہم سے. اپنا نہیں ہوا تو ہم کو کیوں بولنا. ٹھیک, نہیں اس لیے کہ یہ فیر ہے ہی نہیں, یہ کسی بھی طرح سے ہم اس کا جواز نہیں لے سکتے کہ کوئی پوچھے اور آپ بتا دیں. یہ کہیں اس کا جواز میں نہیں دے سکتا ہوں کہ نہیں آپ مجبور ہیں, کوئی مجبور نہیں ہے. آپ کو کوئی ضرور نہیں بتانا, اگر ان کو برا لگتا ہے تو لگے. آپ کے پاسورڈ بتانے سے ان کو نہیں بتانے سے برا لگتا ہے نا, بتائیں گے کیا آپ؟ نہیں, لگنے دیجیے. آپ کے پاس کتنا پیسہ ہے؟ آپ کے والد کے پاس کتنا پیسہ ہے بینک میں بتاتے اپنی ساس کو؟ نہیں نا, برا لگ رہا نا پھر بھی اس کو, یہاں کیوں ضروری ہے؟ سمپل. اور آپ کو لگے کہ یار یہ ہے کچھ اس طرح سے کرنے والے تو جواب دیجیے. دیکھیے شریعت کے اندر میں سمجھتا ہوں آپ ان کو بتائیے کہ بہت سخت جرم ہے اور یہ جرم میں نہیں کر سکتی, اتنا ہی ہے تو اس سے پوچھ لو جس سے میرا نکاح ہوا ہے بولنا, وہ تم سے زیادہ قریب ہے میرے بہ نسبت, میں تو بہو ہوں بیٹا, آپ سے پوچھ لو, وہ تو دیں گے جواب. دس از سمپل. ٹھیک, تو یہ بہائی کی بہرحال اجازت تو کسی بھی حال میں جائیں گی. اور میں عورتوں سے گزارش کروں گا, بہت ساری عورتیں میں نے دیکھی بہو کو پکڑ پکڑ کے کل کیا ہوا, برابر ہوا کیا. اب اس سے کیوں کیلکولیشن لگانا ہے ان کو, کیا کیلکولیشن لگانا ہے کہ آج کون سی رات تھی اور آج اگر ہوتا ہے مکمل تو اس کا نتیجہ اولاد کب ہوں گی, تو لہٰذا اس پر کیا اثرات پڑیں گے اولاد پر. اسے کنسیپشن سے, اس کے وجود میں آنے سے, اسلام میں پیدائش اصل ہے, لیکن جن مذہبوں کے اندر ستارے اور سیاروں کا تصور ہوتا ہے ان میں وجود اصل ہوتا ہے. کب وجود میں آیا؟ جیسا اگر چائنیز مذاہب کو لے لیا آپ, تو چائنیز مذاہب میں کب وجود میں آؤ اصل ہے, تو ہر ہم بستری کو لکھ کر رکھتے ہوں اور کیا امید ہے کہ اس سے امکان ہو, اور اس سے 9 مہینے کا اندازہ لگاتے کب ہوا ہوں گا. اس سے اس کے ستارے سیارے, اچھا برا, رنگ کون سا پہنے کون سا نہ پہنے, کیا کھائے کیا نہ کھائے, کیا تجارت کرے کیا نہیں. ہمارے پاس بہت سے لوگ ہیں کہ آج اگر یہ ہو جاتا ہے تو آج جمعرات ہے, آج بہت افضل ہے, آج فلاں ہے, آج منگل ہے, آج نہ ہو تو اچھا ہے تمہارا. تو بہت سے تاکید بھی کرتی ہے آج نہیں ہوں. بہو کو جاتے وقت سبحان اللہ ایسے عجیب و غریب ہمارے عقائد ہو چکے ہیں, میں کہہ رہا ہوں نا, اور بہت سی مرتبہ ہمارے عقائد ہی وجہ یہ تمام برائی کی جو ہمیں پھیلی ہے, برے عقائد. یہ بھی عقائد کا مسئلہ ہوتا ہے بہت سے. تو بہرحال آپ بالکل مکلف نہیں ان کو جواب دینے کے. کسی نے ایک سوال کیا, ہمارے شوہر ہمارے ساتھ ہم بستری کرے یا نہ کرے, لیکن ہماری ساس ہمیشہ ہمارے کمرے کو اور ہم جس جگہ سوتے ہیں اس کو بہت برا سمجھتی ہے اور ہمارے کمرے میں آنا پسند نہیں کرتی, اور ہماری ساس دوسری عورتوں کو بھی ہمارے دوسرے رشتے دار کو کہتی ہے کہ ہماری بہو یہاں پر کچھ بھی کرتی اور فرج بھی نہیں پوچھتی, ایسا کہنے تو ہمیں تکلیف ہوتی. کسی نے ایک سوال کیا اور واقعی میں یہ تکلیف دہ سوال ہے کہ اگر کسی کی ساس اس کو ایسا کہے کمرے میں نہ آئے اس لیے کہ وہ گندگی ہے یا اس طرح سے, دیکھیے فالتو باتیں ہیں. آپ کو سمجھنا بھی ضروری ہے کہ گندگی ناپاکی کیا ہوتی ہے اور کیا ناپاک ہوتا ہے اور کیا ناپاکی ہوتی ہے. ہم کو پتہ ہی نہیں, بہت سی بار میں جانتا ہوں کہ بہت سی ساسیں گیس کرتی ہے, آج بہو لیٹ ہوتی مطلب بیٹے کے ساتھ سوئی ہوں گی تو بولتی کھانا مت پکاؤ تم نہا کے نہیں آئے تو. سبحان اللہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ راستے میں تھے, اب ہریرہ رضی اللہ عنہ مل گئے, آپ نے سلام کیا وہ بھاگ گئے, اور سلام کیا تو اور بھاگ گئے, تیسرا کیا تو چلے گئے. آپ نے بعد میں پکڑا کہا ابو ہریرہ میں نے تم کو سلام کیا تم بھاگ گئے, تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے غسل نہیں تھا, مجھے غسل جنابت کی ضرورت تھی اس لیے میں نے جواب نہیں دیا, اور ڈر گئے. تو آپ نے کہا مومن کبھی ناپاک نہیں ہوتا, مومن کبھی ناپاک نہیں ہوتا. تو آپ کی بہو مومن ہے کبھی ناپاک نہیں ہوتی, آپ کا بیٹا مومن ہے کبھی ناپاک نہیں ہوتی, آپ کی بہو بیٹا مومن ہے تو جہاں سوتے ہیں وہ کبھی ناپاک نہیں ہوتی. اور یہ بات کی وضاحت کر دوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک روایت آتی, عائشہ فرماتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے پر منی گر گئی, پانی کی کمی کی وجہ سے میں نے اس کو گھس دیا, دھو نہیں سکتی تھی, گھسنے کے بعد تھوڑا پانی تھا تو میں نے اس کو نچوڑ دیا, نچوڑنے کی وجہ سے جب وہ سوکھا تو دھبا بالکل کلیئر تھا
اور اسی حالت میں رسول اللہ نے فجر کی نماز پڑھائی. اب کیا بولتے آپ؟ آپ کا بیٹا بہو جہاں سوئے اگر وہاں کچھ بھی ہوا ہوں گا, کچھ بھی گرا ہوں گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے کپڑوں پر منی کے داغ تھے, آپ کی بیوی نے اسے کھرچا اس لیے کہ پانی کی کمی تھی, تھوڑا پانی تھا تو دھو دیا لیکن دھونے کے بعد وہ دھبا اور کلیئر ہو گیا. وہ کہتی ہے اسی حالت میں آپ نے نماز پڑھوائی. تو اب آپ کے پاس کیا وجہ رہی آپ کے؟ تو یہ خامو خواہ کے میں کہتا ہوں نا, بہت سی بار ہائیجین کے جو معاملے ہیں اس کو ان ہائیجینک لیول تک لے جاتے ہیں مسلمان. ہائیجین اچھی بات ہے, صاف ستھرا اچھی بات ہے, لیکن صاف ستھرا ہی صرف وہ ہے جو شریعت نے کہی. اس سے ہٹ کر آپ کریں گے نا, تین بار وضو میں ہاتھ دھونا تو تین ہی ستھرا ہی ہے, چوتھا میں کہوں گا پھر یہ ستھرا ہی نہیں, یہ زیادتی ہے, یہ آپ کو پھر غلط راستے پہ لے جا رہا ہے, شیطان کا بہکاوا ہے. تین مرتبہ دھونا تو صرف تین مرتبہ, دس از اینڈ, ایک کم از کم, تین زیادہ سے زیادہ. تو وہی لیول آپ بھی رکھیے ستھرائی کا, کیونکہ سب سے پاکیزہ سب سے بہترین شخص رسول اللہ سنتے ہیں. اگر آپ اس سے ناپاک نہیں تھے تو کوئی چیز اور کوئی جگہ اس داغ سے, اس دھبے سے ناپاک نہیں ہوتی. یہ خاموں کا فطور, فطور بولتے نا, یہ دماغ میں صرف سانس ہونے کا اونچا پن جس کو بولتے, یہ سب نکال دیجئے, یہ انلاجیکل ہے. یہ بحث میں جا کر خود اپنی شخصیت کو وہ بدنام کر رہی ہے, اس لیے کہ جہاں وہ آپ کے بارے میں سوچ رہی ہے, کل کو خیال ہونا چاہیے بچے بھی یہی سوچیں گے پھر بڑوں کے بارے میں. سیم لاگو ہوتا ہے وہ سائڈ بھی, اس فریق پر بھی, یاد رکھیے. بہرحال سمجھ کی ضرورت ہے. اور انسان جو پاکی حاصل کرتا ہے, شریعت ظاہری پاکی کو دیکھتی ہے. پیٹ میں کتنی غلاظت ہے پھر بھی آپ پاک ہیں نا, شریعت ظاہری پاکی سے کو دیکھتی ہے نا. آپ کے پیٹ میں غلاظت تیار ہے نا, تھوڑی دیر بعد آپ کو تکلیف ہوتی ہے آپ چلے جاتے, تب بھی لیکن شریعت نے آپ کی ظاہری پاکیزگی پہ آپ کو پاک مانا, تو پھر خواہ مخواہ کس نے یہ تمام چیزیں؟ تو بہرحال اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آگے انہوں نے کہا کہ ہمارے شوہر ہم سے, ایک دوسرا سوال ہے, ہمارے شوہر ہم سے ہمبستری کرتے ہیں, کرنے کو کہتے ہیں لیکن ہم نہیں کہتے ہیں, اس لیے کہ ہمبستری کرنے کے بعد غسل واجب ہے, جبکہ ہمبستری کرنے کے بعد ہماری ساس ہمیں پانی نہیں دیتی اور نہانے بھی نہیں دیتی, کہتی ہے تین دن کے بعد نہانا, پانی نہیں ہے, اس کا کیا کرے؟ تو بہرحال یہ جو ہے واقعے میں اگر پانی نہیں ہے تو آپ کے شوہر کو کہیے کہ وہ پانی بھرے گھر میں, اگر پانی وہ بھرتا ہے تو پورا آپ کا حق ہے اس پانی پر اور اس غسل پر. لیکن بہرحال یہ میں کہتا ہوں یہ بات بالکل عام ہے, یہ ہماری جس کو کہیں گے ساسوں کا ایک عام رویہ ہے جو بہت خاص نہیں, بہت عام ہے. یہ الگ بات ہے کہ شہری تہذیب نے کچھ حد تک ہم کو آزادیاں دے رکھی ہیں, لیکن آج بھی شہری تہذیب سے ہٹ جائے تو یہ تمام تکلیفیں ہمیں آج بھی سہ رہی ہے کہ یہ تمام مسائل ان کے ساتھ ہوتے ہیں, کہ ان کو اپنے احساس سے اجازت لے کر شوہر کے ساتھ سونا پڑتا ہے تاکہ وہ یہ مسئلے پانی نہیں دیتی ہے یا پھر وہ تین دن تک ناپاک رکھیں گی. بہرحال اللہ آپ پر رحم کرے, لیکن یہ تمام باتیں ہوتی ہیں. آپ سمجھائیے, اللہ ان کو ہدایت دے, ان کو سمجھنا چاہیے, اور ایسے حق اگر وہ ماریں گی تو بہرحال اس کا بدلہ اس دنیا میں بھی بہت نقصان دہ ہو سکتا ہے, آخرت میں بھی. لیکن اس کے علاوہ بھی بہرحال آپ جو کچھ طریقہ اپنا سکتے ہیں, زیادہ پانی بھر کے رکھیے, اپنا ڈرم الگ رکھ سکتے ہیں, اور جو کچھ ہو سکتا ہے بہرحال آپ کیجئے. باقی اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ انہیں توفیق دے, سمجھ دے. میں بھی گزارش کروں گا ایسی عورتوں سے جو ساس بنتی ہے, بہو کو نوکرانی نہ سمجھے, بہو کو حقیر نہ جانے. بہت سی ساسیں بولتی ہیں ہماری ساس نے ہمارے ساتھ کیا کیا, ہم تم پہ کچھ بھی نہیں کر رہے. تو آپ کچھ بھی نہیں کر کے احسان نہیں کر رہے, اس نے آپ کا حق نہیں دیا اور آپ دے رہے تو کون سا احسان کر رہے ہیں؟ یہ تو حق تھا نا اس کا. اگر آپ کی ساس نے دیا تو کہ آپ یہ بول سکتے ہیں ہم کو حق نہیں ملا تھا ہم تم کو دے رہے, تو آپ حق دے کر کوئی فائدہ کوئی بڑی کام نہیں کر رہے, تو آپ کو دینا ہی تھا, اس نے نہ دے کر گناہ کیا. تو آپ یہ بولیے میں آپ کو یہ نہیں کر کے میں اپنے آپ گناہ سے بچا رہی ہوں, میری ساس نے اپنے آپ کو نہیں بچایا تھا. لیکن احسان جتاتے ہیں, دیکھو ہماری ساس تو ہمارے انگلیوں پہ کھڑے ہو جاتی تھی, ہمارے سسر کو بھگا کے ہمارے پیچھے لگا دیتی تھی, ہم کو یہ کرتی تھی, ہم تو تم کو اتنی آزادی دے رہے, تم تو 11 بجے سو سکتے, ہم تو آدھی رات تک سو نہیں سکتے تھے, ہماری ساس تو یہ نظر رکھتی تھی, ہم کو تو 8 دن نہانے دیتی, تم کو تو میں 3 دن کر رہی ہوں, مطلب میں تھوڑی ریلیکس کر رہی ہوں قانون کو, اور اگلی حکومت جب آئیں گی تم تھوڑا ریلیکس کرنا, اس کی اگلی حکومت اور ریلیکس کریں گی, میں 3 کا رکھ رہی ہوں تم 2 کا رکھنا, اس کے بعد جب تم ساس بنیں گی تم 2 کرنا, پھر تمہاری جب بہو ساس بنیں گی وہ 1 کا رکھیں گی. کیا ہے یہ؟ میں نہیں سمجھ پاتا ہوں. بہرحال یہ ساس بہو کی پیچیدہ مسائل ہے, ان شاء اللہ اللہ سے دعا کیجیے کہ عنوان میں بنا رہا ہوں ساس اور بہو کہ آپ کے سامنے بہرحال عنوان رکھ سکوں. جیسا کہ میں نے بہرحال درس میں بتایا کہ انسان کے لیے اس کے جسم کے تمام اعضاء کو چھونا, مطلب انسان سے مراد میاں بھی پھر یاد رکھیے, تمام اعضاء کو چھونا اور دیکھنا جائز ہے. ان کا سوال یہ کہ ہمارے شوہر ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ جو ہم ان کی شرمگاہ کو وہ کرے, جبکہ اس معاملے کے لیے ہم راضی نہیں ہیں. تو یاد رکھیے یہ ویسے درست نہیں ہے. اس معاملے پہ ایک لمبی بحث وقع کی آپ کو ملیں گی, میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا ہوں. آپ ان کو سمجھائیے, آپ ان کو منائیے اور اس چیز کو ایکسپلین کیجیے. انہوں نے کہا کہ وہ میرے لاکھ نا موجود مطلب نہ چاہنے کی بات بھی ایسا کرتے ہیں, تو آپ کی کراہت پہ انہوں نے عمل کرنا چاہیے. اور اس چیز کو دیکھیے, ایک چیز کبھی جائز ہوتی ہے لیکن اگر وہ پسند نہ کرے تو وہ بھی اسلام میں درست نہیں. جائز ہے لیکن
ابھی دل نہیں ہے کسی کا تو بھی وہ درست نہیں ہے, تو اس طرح سے کرنا تو بالکل شرعاً درست نہیں ہے, تو لہٰذا آپ ان کو روکے ان کو ٹوکے. لیکن بہرحال پھر بھی اگر آپ مجبور کر دی جائے تو مختلف طریقے آپ کے پاس ہیں, آپ اس چیز کو اس چیز سے نکل سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ہر چیز سمجھانا میرے لیے ضروری نہیں ہے, کبھی دانت تیز بھی ہو جاتے ہیں, کبھی جو ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال تو اسے بھی چاہیے کہ احتیاط کرے, بہرحال مطلب انسان ہے ہوتا ہے کبھی. بہرحال تو آپ زیادہ ہوشیار ہے, کسی نوکر کو اگر زیادہ کام دیا جائے تو وہ کیا کرتا ہے نا معلوم نا, کبھی چیز کو پھینک دیتا ہے, تو آئندہ بولتے اس کو زیادہ مت دو پھینک دیتا ہی. تو یو ہیو آپ کے پاس بہت سے راستے ہیں اگر نکلنا چاہے تو. بہرحال بہت چیزیں ہیں, بہرحال آپ کوشش کریں تو کیا کچھ آپ کے پاس نہیں. بہرحال سمجھ جائیے میرا اشارہ, تو بہت چیزیں ہو سکتی ہیں. قوت بہا کے تعلق سے بھی لوگوں کی غلط فہمی ہوتی, جو میں نے پہلے کلیئر کر دیا کہ کتنا ڈیوریشن ہو اس کا, یہ سب چیزیں ان ریلیونٹ ہیں, یہ انسانی جسم سے مختلف ہوتی ہے, اس کے بارے میں ہم کوئی ایک حتمی کوئی ایک بات نہیں کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, قوم قوم سے بھی یہ چیزیں بدلتی ہیں. رہا یہ کہ آپ کو کیوں ایسا لگتا ہے کہ آپ کو قوت بہا کم ہے, یہ غلط فہمی ہوتی ہے اکثر, مس کنسیپشن ہوتا ہے میری کم ہے. کیوں کم ہے؟ کہ اس کی زیادہ ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں کمپیئر, ہاؤ آپ کمپیئر کیسا کرتے کہ آپ کی کم ہے اور اس کی زیادہ ہے, جب تک کہ آپ نے کسی کو نہیں دیکھا کہ میری گاڑی چھوٹی, کیسے پتا چلا اس کی گاڑی بڑی جب آپ نے دیکھی؟ تو یہ سب فالتو باتیں, اور پھر اس کو دیکھ کے آپ بولتے وہ ایسا تو میں بھی کچھ تو بھی کرنا چاہیے, پھر دوائیں اور پھر کیا کیا نہیں ہو رہا ہے. اور میں نے کہا نا ایک بہت بڑی انڈسٹری جو ہے بہت لاکھوں اور کروڑوں کی جو بہت خاموشی میں چلتی ہے بغیر بتائے کہ یہ ہے وہ اتنی بڑی انڈسٹری ہے کہ اس کے بارے میں آپ تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں. آپ جن فلم اسٹار اور ایکٹر اور ایکٹریسز کو دیکھتے ہیں جو ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کے نام سے مشہور ہیں, ان کو لوگ اتنا نہیں دیکھتے پوری زندگی میں جتنا ایک دن میں یہ پورن اسٹارس کو لوگ دیکھتے ہیں. معلوم آپ کو پورن اسٹارس کو لوگ جو دیکھتے ہیں وہ اتنے موسٹ وزٹیڈ لوگ ہیں, موسٹ نون لوگ ہیں دنیا میں, لیکن اتنا ہے کہ ایک چھپی دنیا میں رہتے ہیں. کوئی آ کے ڈسکس تھوڑی کریں گا میرا پورن اسٹار یہ ہے نا, وہ تو خاموش ہے, لیکن اتنا دیکھتے ہیں. ٹھیک انالیسس کے حساب سے دن زندگی میں جتنا ان کو نہیں دیکھتے ہوں گے, ایک دن میں ان کے کلکس اتنے بڑھتے ہیں ان کے ویڈیوز کے اوپر. سمجھ رہے آپ بات؟ تو یہ سب اسی کا نتیجہ, یاد رکھیے. تو یہ تمام چیزیں چھوڑ دیں. ہاں حقیقتاً آپ کو اگر ایسا کوئی مرض ہے جس میں دونوں چیزیں آ سکتی ہے, اسٹیمنا کم ہے, یا جس کو ایک ادر لینگویج میں بولیں گے پری میچور ایجیکولیشن جس کو بولتے ہیں وقت سے پہلے, تو اس کے لیے آپ اچھے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں, ان کو آپ بتائیں. مختلف پیتھیز میں مختلف علاج ہوتے ہیں, اور علاج کی طرف آپ بڑھیں, لیکن ان گولیوں کی طرف آپ نہ جائیں. اس لیے کہ اگر یہ گولیاں علاج کے طور پہ تو لیجئے, لیکن خالی یہ فار اے ٹائمنگ اگر اسٹیمنا کو بوسٹ کرتی ہیں تو یہ گولیاں زیادہ فائدہ مند بہرحال نہیں ہوتی ہیں, اور اس کے نقصانات بہت زیادہ ہوتے ہیں. بالخصوص ایسی گولیاں جو ایلوپیتھک میڈیسن جو ڈیزائنس ہوئی ہیں اس کام کے لیے, جس میں سب سے مشہور اور معروف آپ کی وائگرا ہے, اور اس کے علاوہ ایک این نمبر آف چین ان گولیوں کی چلتی ہے, ان کی طرف میں کہوں کبھی مت جائیں. اس لیے کہ وائگرا کے جو ٹیسٹ آئے ہیں, جو نتیجے نکلے ہیں, جو جنریشنز اس سے بن رہی ہے, اس میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے اندر لڑنے جھگنے کی پروتی بہت زیادہ ہوتی ہے جو وائگرا لیتے ہیں والدین, اور جس کی وجہ سے اولاد وجود میں آتی ہے. لڑنے جھگنے کا ایسا مزاج ہوتا ہے, اور مرنا ان کے لیے نتھنگ, کوئی ایسا معنی نہیں رکھتا ہے. تو یہ جنریشن اس لیے کہ یہ پیدائش سے کچھ نہ کچھ ہارمونل ایکٹیویٹیز, یا جس کو ہم کہیں گے زیادہ لینے میں یا کم لینے میں ڈوسیز, جو نقصانات ہوتے بہت زیادہ. تو میں کہوں گا علاج کے طور پر ایلوپیتھک کی جگہ بہت سی اور پیتیز ہیں, آیورویدک جس میں ایک بہت اچھا یونانی ہے, جس میں بہت حد تک ہومیوپیتھی اگر یہ آپ کے لیے بہرحال کوئی علاج کا اور ذریعہ نہیں ہے تو آپ اس میں جائیے, وہ بیسٹ ہے. ایز اے علاج کرائیے, نہ کہ صرف ایک کیور. ہاں وہ لوگوں کے لیے اس کی اجازت دی جا سکتی گولیوں کی, جو لوگ جیسا فار ایگزامپل ڈائبیٹک ہیں, ڈائبیٹک پیشنٹس کے لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے اس کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے کہ خون کا دوران اس کے اس حصے میں جسم کے جائے جس میں اس کو ضرورت ہوتی ہے اس وقت جب ہم بستری کریں, تو وہاں جو ہے ہم اجازت دے سکتے ہیں کہ وہ آدمی چونکہ مجبور ہے اور ڈائبٹیز کا علاج ہونا تو تب اس کے لیے باقی چیزیں ہوں گی, تو وہ چونکہ مجبور ہے تو ایسے میڈیسن اگر وہ اپنے جائز کام کے لیے لے لیتا ہے تو یہ اس کی مجبوری ہے, اللہ تعالیٰ اس کی مجبوری کو دیکھوں گا اس معاملے میں. بات سمجھ رہا؟ لیکن ہر ایرا گہرا کہے کہ آپ کی شادی ہوئی اور شادی جب ہو رہی بولے پان لائے کے آج. شادی کا پان سے کیا تعلق؟ تو مجھے لگتا تھا کوئی میٹھا پان رہتا ہوں گا, کوئی 300, 120, 400 کچھ تو بھی دے دیتے ہوں گے, کچھ تو بھی مطلب پان ہوتا ہوں گا, اس کو عادت ہے پان کھانے کی, تو آج تمباکو بدلے پان کھاؤں. نہیں بولے یہ خاص پان رہتا. میں نے کہا آج پہلا دن اور خاص پان کی ضرورت؟ ابھی تو زندگی پڑی ہے نا تمہاری, جب پہلے دن تم کو پانوں کی ضرورت ہے تو اگلے دن تم کو کیا کیا لائیں گا؟ پھر پورے بوٹلا گلوکوز سب لگانا پڑیں گے تم کو. پھر ابھی فرسٹ ڈے ہے, انسان اللہ رب العزت نے اس کو ایسا بنایا ہے اس کے جسم کو, تو آپ اگر اس کو اب نارملٹی کی طرف جائیں گے تو دس از مطلب بہت ڈینجرس. اور یہ سب احساس کمتری صرف ان گندی چیزوں کی وجہ سے, ورنہ ایک انسان اپنے اعتبار سے ہی از 100% کمپلیٹ, اللہ نے اس کو ایسے ہی بنایا. سوائے جیسا بیماریاں ہوتی ہیں, کسی کو چہرے کی بیماریاں, جلد کی بیماریاں, پیٹ کی بیماریاں, پھیپڑوں کی بیماریاں, ویسے کسی کو شرمگاہ کی بیماریاں ہو سکتی ہیں, لیکن وہ ایکسیپشنل ہوتے ہیں. ایکسیپشنل کو ہم ایگزامپل بنا کے نہیں دیں گے یہاں. ٹھیک,
تو اللہ ان پر رحم کرے، وہ علاج کر سکتے ہیں، لیکن ہر آدمی ایسا نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال جیسے آپ کی آنکھیں پرفیکٹ ہیں، آپ کی ناک پرفیکٹ ہے، آپ کے ہاتھ چلتے ہیں، تو اللہ نے ہر اعضاء کو، آپ کی ہر چیز کو پرفیکٹ، آپ اب نارملٹی اس میں لائیں گے کچھ بھی حرکتیں کر کے، ہاتھ کو آپ کہیں بھی ڈالیں گے تو خراب ہو سکتا ہے، آپ پیر غلط استعمال کریں گے ٹوٹ سکتا ہے، اسی طرح آپ شرمگاہ غلط استعمال کریں گے تو آپ کو بہت سے نقصانات ہو سکتے ہیں، تو رائٹ کائنڈ آف اس کا یوز ہو، رائٹ ٹائم پر اس کا یوز ہو، تو انشاءاللہ عزیز، اور اگر واقعی میں کوئی بیماری ہے تو علاج کی طرف جائیے، لیکن ہرگز یہ دواؤں کا عام اعتبار سے استعمال کرنا، یا لوگ شادیاں بھی ہوتی بھی نہیں اور مختلف نسخے کھا رہے ہیں، یہ تو اللہ نے بنایا آپ کو، اس کے بعد کوئی کمزوریاں آتی ہیں تو دین یو کین گو دیکھو اس کے لیے علاج کرو، ایک الگ چیز ہے۔ کسی نے سوال کیا ہم بستری کے لیے کیا صرف مرد دعا پڑھیں عورت بھی؟ بھائی دونوں کے لیے، دونوں کے لیے، صرف وہ ایک دعا مرد پڑھیں گا جو آپ پر ہاتھ رکھ کر عورت پہ اپنی بیوی پہ کریں گا فرسٹ ٹائم، اس کے بعد جو ہم اس طریقے دعا بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنبنا الشیطان ما رزقتنا، ہر آدمی عورت دونوں پڑھیں گے، اس لیے کہ اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں، دعا دونوں کے لیے، صرف مرد کے لیے دعا خاص نہیں ہے۔ تو بہرحال میں سمجھتا ہوں اپنی بات کو وہیں ختم کرتا ہوں، میں نے کوشش کی کہ شرم اور حیا کے تقاضوں میں رہتے ہوئے جتنی باتیں میں نہ چھپاتے، مطلب چھپانے کا معاملہ نہیں تھا، نہ چھپاتے ہوئے آپ کے سامنے شریعت کے جو احکامات ہیں وہ رکھو اس اہم موضوع کے تعلق سے، تو بہرحال میرے اس موضوع کو آپ دا موسٹ پازیٹیو وے میں لے، جو میرا مقصد تھا آپ لوگوں کو سمجھانا اور جو سکھانا، اس کا مقصد قطعاً اس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ میں آپ کو کوئی چیز اچکا لوں یا کوئی غلط بات سکھاؤں، بس مقصد تھا کہ صحیح چیز ہم جب زندگی کے ہر معاملے میں سیکھتے ہیں تو یہ بھی ایک اہم پارٹ ہے، اور اس کے تعلق سے کچھ باتیں رکھو، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جو ہے لوگوں کے لیے فائدہ مند بنائے، میرے لیے خود کی اور آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند بنائے، جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، زندہ رکھے خاتمہ ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین۔ بہرحال ایک سوال آخری ہر ہے لے لیں جی۔ سوال یہ ہے کہ اگر ایک ساتھی کے ساتھ اس کے دوست کو شادی کی رات میں اگر لے جا کر کے ایک رات پریشان کر دے تو یہ ظلم ہے اس پر، اور جو لوگ شادیاں کرا کر کے، بہت سارے لوگوں کی شادیاں کراتے ہیں، میں بھی جو شادیاں کراتے ہیں اور 40 دن کے لیے غائب کر دیتے ہیں، ان کا کیا معاملہ ہے؟ میں نے سوال کیا کہ کچھ لوگ جو ہے نکاح کرتے ہیں اور لوگوں کو 40 دن یا اور بھی اس سے الگ الگ تعداد غائب کر دیتے ہیں، ان کا کیا؟ تو دیکھیے اصل تو یہ ہے کہ اگر وہ مرد راضی ہے کہ اس کے نکاح آج ہو اور ودائیگی 40 دن یا 4 مہینے بعد ہو، تو دیکھیے اس کی اپنی خود کی چوائس ہے، وہ ٹھیک ہے چوائس، لیکن یہاں جو پہلے کیس میں مرد راضی نہیں نا، اسی رات ملنا اس کا طے تھا، مطلب نکاح ہوا اور اسی رات ودائیگی ہو گئی، تو اس معاملے میں تو اس کو تنگ کرنا تو ظلم ہوا۔ رہا دوسرا معاملہ کہ اس کی شادی کر کے آپ بھیج دے رہے ہیں، تو وہاں ودائیگی لیٹ ہوتی ہے اور وہ اس کی اپنی چوائس ہے، کوئی اگر کوئی چاہ رہا ہے تو بہرحال اس کی مرضی، اب ہم کیا روکے کسی کو، اگر کوئی چاہتا ہے اپنی بیوی سے دور رہے اس کا مسئلہ ہے، لیکن پہلے کیس میں تو وہ چاہ نہیں رہا آپ لے جا رہے ہیں، دوسرے کیس میں وہ خود سے جاتا ہے، اور عموماً ایسا ہوتا ہے، یا بہت سی بار میں سمجھتا ہوں والدین مجبوراً بھیج دیتے، بھائی تمہاری شادی وہاں ہوں گی اور اس کے بعد تم اتنے دن جاؤ گے تو ہی تمہارا ہوں گا، تو بولتا ہے بھائی چلو مجبوراً ہی صحیح، اب کر لو بعد میں دیکھا جائے گا۔ بہرحال وہ اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے کہ کیا کس مجبوری میں اس نے کیا اور کیا اس کا دل تھا، اگر وہ حقیقتاً ودائیگی چاہ رہا ہو 40 یا 4 مہینے بعد تو اس کی اپنی مرضی، ٹھیک واقعی ہاں علما اگر وہ چاہتا نہیں اور علما کرتے ہیں تو بہرحال ظاہر سی بات ہے یہ بھی اس پہ ظلم ہوا، آپ اس پہ ظلم کر رہے ہیں، اس کو ایزا پہنچا رہے ہیں، اس کو تکلیف دے رہے ہیں، اور مومن کو ایسی تکلیف دینا شریعتاً بالکل جائز نہیں، اور وہ بھی 40 دن 4 مہینے اتنی لمبی لمبی تکلیفیں دے دینا شادی کو، حالانکہ وہ نہیں چاہتا، چاہنے والے آدمی کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں، وہ نکاح کرے جیسا کئی صحابہ کا نکاح کرے نکل گئے اور پھر گھر واپس بھی نہ آئے تو وہ تو الگ بات ہے، لیکن جو چاہ رہا ہے اور آپ اس کو بھیج دیں، بہرحال یہ درست نہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔